فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك
فَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدُّوا وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ تِلْكَ آيَاتُ اللَّهِ نَتْلُوهَا عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور صدق الله العظيم. محترم قاری حمید الحسن صاحب تلاوت کلام پاک سے ہمارے دلوں کو گرما رہے تھے. ایک تو گزارش یہ کرنی ہے کہ اگر ہمارے مستفسرین میں سے کوئی صاحب پیچھے تشریف رکھتے ہوں تو ان سے درخواست ہے کہ وہ آگے تشریف لے آئیں. ابھی جو حضرات تشریف لانے والے ہیں ان میں پروفیسر سجاد نصیر صاحب ہیں جو چیئرمین ہیں شعبہ سیاسیات جامعہ پنجاب کے, اسی طریقے سے جناب مجیب الرحمان شامی صاحب کا بھی وعدہ ہے, وہ بھی ابھی تشریف لانے والے ہیں, اور صاحبزادہ خورشید احمد گیلانی صاحب بھی تشریف لانے والے ہیں. جیسے جیسے تشریف لائیں گے ان سے بہرحال ہم درخواست کریں گے کہ وہ اسٹیج پر ہی تشریف لے آئیں. اب اس سے پہلے کہ میں محترم ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کو خطاب کی دعوت دوں, مناسب سمجھتا ہوں کہ تحریک خلافت پاکستان کے مقاصد کا مختصر سا تعارف کروا دوں. یہ جو آپ کو نوید خلافت نامی ایک پمفلٹ ملا ہے اس کے بیک سائڈ پر یہ تعارف موجود ہے, لیکن عام طور پر اس کی طرف شاید آپ کی نگاہ نہ جائے. میں مناسب سمجھتا ہوں کہ ہم مل کر یہاں پر ان مقاصد کی یاد دہانی حاصل کر لیں. تحریک خلافت پاکستان نظام خلافت کے قیام کی جانب پہلا قدم ہے. تحریک کے مقاصد حسب ذیل ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح پیشن گوئیوں کے مطابق پورے قرہ ارض پر نظام خلافت کے قیام کی راہ ہموار کرنا. نمبر دو, نظام خلافت کی برکات سے پاکستان اور تمام دنیا کے مسلم اور غیر مسلم افراد کو متعارف کروانا. نمبر تین, راج الوقت غیر فطری ظالمانہ اور استحصالی نظاموں کی گمراہیوں اور خرابیوں سے لوگوں کو آگاہ کرنا. نمبر چار, مسلمانان عالم میں دین کے تقاضوں کا شعور بیدار کرنا.
नंबर पांच, इब्तदाई मरहले के तौर पर पाकिस्तान के अवाम को ऐसा प्लेटफॉर्म मुहैया करना जहां से मजहबी फिरकावारियत और इंतखाबी सियासत से बालातर होकर निज़ाम खिलाफत के क़याम के लिए मुनज़्ज़म जिद्दोजहद की ज़रूरत का एहसास पैदा किया जा सके। ये वो मकासद हैं कि जो तहरीक खिलाफत पाकिस्तान के पेश नज़र हैं, जिनके हुसूल के लिए जिद्दोजहद हो रही है। जो हजरात भी इस तहरीक खिलाफत पाकिस्तान के इन मकासद से इत्तेफाक रखते हों और वो इसकी रुकनियत इख्तियार करना चाहें, उसके लिए हमने ये इंतज़ाम किया है कि तहरीक खिलाफत पाकिस्तान जो रजिस्टर्ड इदारा है, इसके दस्तूर की कापियाँ बाहर स्टॉल पर मुहैया हमने कर दी हैं। उसके साथ ही इसके का रुकनियत फॉर्म भी चस्पा है। तो जो हजरात भी दिलचस्पी रखते हों, उनसे दरख्वास्त है कि वो बाहर स्टॉल से वो दस्तूर की कॉपी हासिल कर लें। वो बहुत महदूद तादाद में हैं जो वाकई उसके बारे में सोच रहे हों कि उसके साथ अपना मुंसलिक होना चाहें, उन्हीं से दरख्वास्त है कि वो कापियाँ लें। वो बहुत ही महदूद तादाद में हैं। ख्वातीनों हज़रात, आज के प्रोग्राम की तरतीब कुछ इस तरह से रहेगी कि सबसे पहले मोहतरम डॉक्टर इसरार अहमद साहब अहद हाज़िर में निज़ाम खिलाफत का दस्तूरी व कानूनी खाका के मौजू पर इजहार ख्याल फरमाएंगे, और उसके बाद फिर हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान बारी बारी 5 से 7 मिनट में अब मोहतरम डॉक्टर साहब के खिताब पर तबसरा भी फरमाएंगे, और अगर कोई सवाल हुआ तो वो भी पेश फरमाएंगे, और उस पर फिर डॉक्टर साहब मोहतरम उसका जवाब जो है वो पेश करेंगे आप सब हजरात के सामने। अब मैं दाई तहरीक खिलाफत और अमीर तंजीम इस्लामी मोहतरम डॉक्टर इसरार अहमद साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि अहद हाजिर में निज़ाम खिलाफत का दस्तूरी खाका के मौजू पर अपने मुफस्सल खिताब का आगाज फरमाएं। मोहतरम डॉक्टर इसरार अहमद साहब। अल्हम्दुलिल्लाह वकफा वस्सलातु वस्सलामु अला इबादिही अल्लज़ीन इस्तफा खुसूसन अला अफ़ज़लिहिम व ख़ातमिन नबियीन मुहम्मदिन अल अमीन व अला आलिही व सहबिही अजमईन अम्मा बादु, फ़क़द क़ाला अल्लाहु तबारक व तआला कमा वरद फ़ी सूरत यूसुफ़, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحكم إلا لله أمر أن لا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم وقال عز وجل كما ورد في سورة البقرة وإذ قال ربك إني جاعل في الأرض خليفة وقال جل وعلا كما ورد في سورة صاد يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالعدل ولا تتبع الهوى وقال عز وجل كما ورد في سورة المائدة مخاطبا لرسوله محمد صلى الله عليه وسلم وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم وقال عز وجل كما ورد في سورة الحجرات يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم وقال جل وعلا كما ورد في سورة النساء يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا وقال عز وجل كما ورد في سورة الشورى وأمرهم شورى بينهم صدق الله العظيم وروى الإمام أحمد رحمه الله عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال مثل المؤمن كمثل الفرس في آخيته أو كما قال صلى الله عليه وسلم
رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم وفقنا نقيم نظام الخلافة على منهاج النبوة في باكستان أولا وفي كل العالم آخرا آمين يا رب العالمين معزز حاضرین اور محترم خواتین اور محترم اور مکرم مبصرین و مستفسرین حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اگرچہ پاکستان کے موجودہ حالات میں جہاں ایک طرف شدید اقتصادی بحران ہے مالیاتی افراتفری ہے دوسری طرف داخلی خلفشار اب ان حدوں کو پہنچ رہا ہے کہ بے نظیر صاحبہ ایک جلوس کی قیادت کرنے والی ہیں سکھر سے اوباڑوں تک تاکہ پنجاب اور سندھ کی سرحد پر کوئی روک ٹوک پیدا کی جائے دوسری طرف اے این پی جو ہے اسی طرح کی یلغار کرنے والی ہے اٹک پر تاکہ پنجاب اور سرحد کا رابطہ منقطع کیا جائے اور ان سب پر مستضاد بھارت نے کشمیر میں بغیر اعلان کے گویا کہ جنگ کا باقاعدہ آغاز کر دیا ہے تو ان حالات میں یہ خالص اکیڈمک ڈسکشن کہ عہد حاضر میں نظام خلافت کا دستوری اور قانونی خاکہ کیا ہوگا واقعتاً کچھ آؤٹ آف پلیس کچھ بے محل سا معلوم ہوتا ہے لیکن یہ کہ چونکہ ہمارا یہ پختہ موقف ہے کہ ایک طرف اگرچہ پاکستان کے یہ جو حالات ہیں اور اس میں جو فوری اور وقتی مسائل سامنے آتے ہیں ان کے لیے فوری اور وقتی حل بھی ضروری ہیں پیلیٹیو ٹریٹمنٹ اپنی جگہ اہم ہوتا ہے بخار 106 درجے کا ہو رہا ہو تو پہلے بخار کو اتارنے کی فکر ہوتی ہے اصل تشخیص جو ہے وہ مؤخر کر دی جاتی ہے لیکن یہ کہ ہماری مستقل تشخیص یہ ہے کہ پاکستان کا اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہ قائم ہوا تھا نظام خلافت کے لیے اور اسی کی طرف پیش رفت نہیں ہو سکی اور اس سے جو خلا پیدا ہوا ہے در حقیقت اسی کے یہ مظاہر ہیں اسی کی یہ خرابیاں ہیں اصل مرض وہ ہے جس کے یہ تمام سمپٹمز ہیں علامات ہیں اور اس کا علاج اس کے بغیر نہیں ہو سکے گا کہ پاکستان میں نظام خلافت قائم کیا جائے جس کے لیے یہ تمہیدی جدوجہد ہے کہ جو تحریک خلافت پاکستان کے زیر اہتمام ہو رہی ہے جس کی طرف ابھی آپ کی توجہ میرے ساتھی عبد الرزاق صاحب نے منعطف کرائی ہے بہرحال آج کی اس گفتگو میں میں اس موضوع پر کچھ وقت صرف نہیں کرنا چاہتا کہ احادیث نبویہ سے ثابت ہوتا ہے اور ظاہر بات ہے یہ حدیثیں کس کی ہیں جن کے بارے میں فرمایا گیا ہوا صادق المصدوق وہ سچے ہیں اور ان کی سچائی پر خود اللہ گواہ ہے ان کی پیشن گوئیوں کے مطابق قیامت سے قبل پورے کرۂ ارضی پر نظام خلافت علی منہاج النبوت قائم ہو کر رہے اب ان پیشن گوئیوں پر میں یہاں وقت صرف نہیں کر رہا اس لیے کہ یہ نوید خلافت کے نام سے جو چار ورقہ آپ کے ہاتھوں میں آ چکا ہے اس میں وہ تفاصیل درج ہے احادیث ہیں ان کا متن ہے ان کا ترجمہ ہے ان کا حوالہ موجود اسی طریقے سے آج کی گفتگو میں نظام خلافت کی جو اصولی مباحث ہو سکتے ہیں اس کے جو نظری پہلو ہیں ان سے میں حتی الامکان صرف نظر کرتے ہوئے جو اصل عملی مسائل ہیں ان کی طرف توجہ مبذول کراؤں گا اور میں اسی لیے اپنی گفتگو کو کچھ باقاعدہ نمبر وار مباحث میں تقسیم کر کے آپ کے سامنے رکھوں گا تاکہ مبصرین اور مستفسرین حضرات کو بھی سہولت ہو جائے حوالہ دینے کے لیے میرا پہلا مبحث یہ ہے کہ اس رواں صدی میں جو اب قریب الاختتام ہے 20ویں صدی نظام خلافت کے بارے میں ہمارے اکابر نے مشاہیر نے
کیا کیا خیالات ظاہر کیے، کون کون سے تصورات پیش کیے۔ ان میں اگرچہ سر فہرست نام مولانا ابوالکلام آزاد کا ہے، ان کے بعد خیری برادران ڈاکٹر عبدالستار خیری اور ڈاکٹر عبدالغفار خیری، ان حضرات نے حکومت الہیہ کا نعرہ لگایا اس صدی کے بالکل آغاز میں۔ 1913 میں مولانا ابوالکلام آزاد نے حزب اللہ قائم کی تھی حکومت الہیہ کے قیام کے مقصد کے تحت، بعد میں خیری برادران نے بھی وہی سلوگن اختیار کیا۔ لیکن یہ کہ یہ بات کم سے کم میرے علم میں نہیں ہے کہ انہوں نے اس کا کوئی نقشہ پیش کیا۔ ظاہر بات ہے کہ نظام حکومت الہیہ کا مطلب خلافت آدمیت ہے، جب حاکمیت اللہ کی ہوگی تو انسان کے لیے صرف خلافت باقی رہ جاتی ہے، لیکن اس کے ضمن میں کوئی نقشہ ان کے سامنے کیا تھا، اگر کوئی تھا تو ظاہر بات ہے کہ وہ سامنے نہیں آیا۔ پہلی عظیم شخصیت، اور یقیناً وہ ہمارے ہاں مجدد فکر اسلامی کا مقام رکھنے والی شخصیت ہیں، وہ ہیں علامہ اقبال۔ انہوں نے اسلامی ریاست کے موضوع پر یقیناً ایک طرف تو اپنی شاعری میں اس تصور کو بہت واضح کیا کہ سوورنٹی صرف اللہ کا حق ہے، حاکمیت کا حق اللہ کے سوا کسی کو حاصل نہیں، سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے، حکمراں ہے ایک وہی باقی بتان آزری۔ اس کے ساتھ ساتھ نیابت و خلافت آدم پر مفصل گفتگو میں انہوں نے اپنے اشعار میں کی ہے، لیکن ان سے قطع نظر اپنے شعراء آفاق خطبات میں انہوں نے دو مقامات پر عہد حاضر کی اسلامی ریاست کے بارے میں اپنی کچھ آبزرویشنز، اپنی کچھ آراء پیش کی ہیں، میں چاہتا ہوں کہ ان کی طرف اشارہ کر دوں۔ چھٹے خطبے میں ایک تو ان کا آبزرویشن یہ ہے، دی ریپبلکن فارم آف گورنمنٹ از ناٹ اونلی تھورولی کنسسٹنٹ ود دی اسپرٹ آف اسلام بٹ ہیز آلسو بیکم اے نیسیسٹی ان ویو آف دی نیو فورسز دیٹ آر سیٹ فری ان دی ورلڈ آف اسلام۔ یعنی جمہوری طرز حکومت نہ صرف یہ کہ اسلامی نظام کی روح کے ساتھ پوری مطابقت رکھتی ہے، لیکن یہاں نوٹ کر لیجئے، یہاں لفظ جمہوریت نہیں آیا ہے، ڈیموکریسی نہیں، ریپبلکن فارم آف گورنمنٹ، جمہوری طرز حکومت کو اسلامی نظام کی روح کے ساتھ قابل مطابقت حاصل ہے، اور خاص طور پر اب تو یہ ایک بہت بڑی ضرورت بن گئی ہے، اس لیے کہ عہد حاضر میں مختلف رجحانات کے جو عالم اسلام میں پیدا ہو گئے ہیں ان کا تقاضا یہ ہے، ایک آبزرویشن یہ ہے۔ دوسری آبزرویشن ان کی اجماع اور اجتہاد کے ضمن میں فرماتے ہیں، دی گروتھ آف ریپبلکن اسپرٹ اینڈ دی گریجوئل فارمیشن آف لیجسلیٹو اسمبلیز ان مسلم لینڈس کانسٹیٹیوٹ اے گریٹ اسٹیپ ان ایڈوانس۔ یعنی عالم اسلام میں اور مسلمان ممالک میں اس جمہوری روح کا بیدار ہو جانا اور بڑھنا، اور لیجسلیٹو اسمبلیز کا یکے بعد دیگرے قائم ہونا، یہ ایک صحیح سمت میں ارتقاء کا عمل ہے۔ دی ٹرانسفر آف دی پاور آف اجتہاد فرام انڈیویجل ریپرزینٹیٹیوز آف اسکولس ٹو اے مسلم لیجسلیٹو اسمبلی وچ ان ویو آف دی گروتھ آف اپوزنگ سیکٹس از دی اونلی پاسبل فارم اجماع کین ٹیک ان ماڈرن ٹائمز will secure contributions to legal discussions from laymen who happen to possess a keen insight into affairs۔ یعنی اجتہاد کا جو اختیار اور حق اس سے پہلے مختلف مسالک فقہ کے جو علمبردار اور ماہر علماء تھے ان کی بجائے ایک الیکٹڈ اسمبلی کے سپرد کر دینا، یہ یقیناً ایک صحیح سمت میں اقدام بھی ہوگا، اور اسی سے اجماع کی وہ واحد ممکن صورت پیدا کی جا سکے گی جو اس دور میں ممکن العمل ہے، اور اضافی طور پر اس میں عوام کی رائے کو بھی ایک دخل حاصل ہو جائے گا، اس لیے کہ عوام کو حالات کا، واقعات کا، اور فی الواقع جو مسائل ہوتے ہیں ان کا ذرا زیادہ گہرا شعور ہوتا ہے۔ یہ دونوں حوالے میں نے اس لیے دیے ہیں کہ مجھے ان دونوں حوالوں کے ساتھ 100% اتفاق ہے۔ جہاں تک پہلی بات ہے اس کے بارے میں تو مفصل مجھے گفتگو بعد میں کرنی ہے، دوسری بات البتہ وہ ہے
کہ جہاں تک علامہ اقبال کے یہ الفاظ ہیں ان سے مجھے پورا اتفاق ہے، البتہ ان کی جو تعبیر آج ہمارے ہاں بعض سیکولر عناصر کر رہے ہیں، خاص طور پر فرزند اقبال ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب کر رہے ہیں، اس سے شدید اختلاف ہے، وہ اختلاف میں بعد میں واضح کر دوں گا۔ یہ 1928 میں جدید اسلامی ریاست کے بارے میں دو آبزرویشنز ہیں اہم کے جو علامہ اقبال نے پیش کی ہیں اپنے خطبات میں۔ اس کے کوئی 11 سال بعد مولانا سید ابو العلا مودودی نے اکتوبر 1939 میں انٹر کالجیٹ مسلم برادرہڈ لاہور کے ایک جلسے میں اپنا ایک بڑا مفصل خطبہ جو ہے وہ پڑھا، جو اسلام کا نظریہ سیاسی کے عنوان سے کتاب کی شکل میں شائع ہوا۔ اس میں اگرچہ بحث بڑی مفصل ہے اور بڑی مدلل ہے، اس میں کوئی شک نہیں، اور میں واقعہ یہ ہے کہ سمجھتا ہوں کہ عہد حاضر میں سب سے بڑا مسلم پولیٹیکل سائنٹسٹ جہاں تک نظری اس جو مسائل ہیں ریاست کے اور دستور کے ان کا تعلق ہے وہ مولانا مودودی ہی ہیں، اگرچہ ان کی عملی سیاست جو ہے اس سے مجھے اختلاف بھی رہا اور وہ ناکام بھی رہی، لیکن یہ کہ جہاں تک تھیوری کا نظریے کا تعلق ہے میں انہیں گریٹسٹ مسلم سائنٹسٹ سمجھتا ہوں، پولیٹیکل سائنٹسٹ۔ اور ان کا وہ چھوٹا سا کتابچہ بقامت کہتر ولے بقیمت بہتر کا مصداق کامل ہے، اس میں انہوں نے دو اہم اصطلاحات استعمال کی، ایک تھیو ڈیموکریسی، انہوں نے نفی کی ہے کہ اسلام نہ تھیوکریسی ہے نہ ڈیموکریسی ہے، بلکہ ایک ایسا مجموعہ ہے کہ جس میں بعض پہلو تھیوکریسی کے ہیں بعض ڈیموکریسی کے ہیں، تو ان دونوں کو جوڑ کر تھیو ڈیموکریسی۔ میرے نزدیک ان کی یہ بات 100% درست ہے، اور اس کی وضاحت اگرچہ انہوں نے تو اپنے طور پر کی ہے، وہ بڑی نظری اور فلسفیانہ بحث ہے، لیکن میں اس کو ایک حدیث جو میں نے شروع میں آپ کو سنائی ہے اس کے حوالے سے اس کی وضاحت کر دیتا ہوں کہ اسلام کے نظریہ ریاست و سیاست میں یہ تھیو ایلیمنٹ اور ڈیمو ایلیمنٹ کس طرح ایک دوسرے کے ساتھ ملے ہوئے، تھیو ڈیموکریسی کیسے وجود میں آتی۔ وہ حدیث کے جو امام احمد نے روایت کی ہے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے، اس کے الفاظ یہ ہیں، مثل المؤمن کمثل الفرس فی اخیته، مومن کی مثال اس گھوڑے کسی ہے جو ایک کھوٹے سے بندھا ہوا ہے، پابند ہے۔ اب ظاہر بات ہے جتنی لمبی رسی ہوگی اتنی آزادی تو اسے حاصل ہے، اس سے زائد نہیں۔ اس مثال کو اگر آپ ذرا ایکسٹینڈ کریں اور سامنے یہ تصور رکھیے کہ میدان کافی کھلا آپ کے پاس موجود ہے، آپ یہ چاہتے ہیں کہ گھوڑا جو ہے بھاگے دوڑے بھی ذرا، اس کے ہاتھ پاؤں جو ہیں وہ شل نہ ہو جائیں لیکن کہیں بھاگ ہی نہ جائے، اسے باندھ کر رکھنا بھی ضروری ہے، تو فرض کیجئے کہ آپ 200 گز کی رسی سے اسے کھوٹے سے باندھ دیتے ہیں، نتیجتاً 200 گز ریڈیس کا ایک سرکل وجود میں آ جائے گا جس میں یہ گھوڑا آزاد ہے، مشرق میں جائے، مغرب میں جائے، شمال میں جائے، جنوب میں جائے، 150 گز پہ جائے، 100 پہ جائے، 200 پہ جائے، آزاد۔ لیکن 201 گز اسے نہیں آئے گا، نہ مشرق میں، نہ مغرب میں، نہ شمال میں، نہ جنوب میں، یہ ہے آزادی اور پابندی کا امتزاج۔ یہ جو سرکل ہے یہ ہے حدود اللہ، کتاب و سنت کے جو نصوص ہیں انہوں نے یہ دائرہ کھینچ دیا ہے، اور یہی لفظ قرآن مجید میں بار بار آتا ہے، تلک حدود اللہ ہے فلا تعتدوها، تلک حدود اللہ ہے فلا تقربوها، یہ اللہ کی حدود ہیں ان سے تجاوز نہ کرو، بلکہ احتیاط کا تقاضا یہ ہے کہ فلا تقربوها، کیپ ایٹ اے سیف ڈسٹنس فرام دیم، ان سے ذرا فاصلے پر رہو، آخری حد تک نہ پہنچو، 200 گز تک نہ پہنچو کہ 201 گز میں پاؤں ہی آگے جو ہے نکل جائے۔ یہ حدود اللہ ہیں، ان میں کوئی ترمیم نہیں ہو سکتی، کوئی تنسیخ نہیں ہو سکتی، 100% نمائندے بھی کسی قوم کے، کسی ملک کے، کسی ریاست کے، کسی اسمبلی کے ارکان، اس میں کوئی کمی بیشی نہیں کر سکتی۔ یہ تو ہے تھیو ایلیمنٹ، تھیو ایلیمنٹ سے مراد اسلامی ریاست میں کوئی مذہبی طبقے کی حکومت نہیں ہے، اسلام میں کوئی مذہبی طبقہ سرے سے ہے ہی نہیں، نہ کوئی پاپائیت ہے نہ برہمنزم ہے، دونوں میں سے کوئی طبقہ موجود نہیں، نہ کوئی پروہت اور پجاری کا پیشہ ہمارے ہاں موجود ہے۔ البتہ یہ کہ یہ تھیو ایلیمنٹ جو ہے، یہ کتاب و سنت کے نصوص
جنہوں نے کہ ایک دائرہ جو ہے وہ کھینچ دیا ہے کہ اس دائرے کے اندر اندر مسلمان آزاد ہیں۔ یہ جو دائرے کے اندر کا پہلو ہے یہ ہے مباحات کا پہلو، جو چیز بھی اس کے اندر ہے وہ مباح ہے، وہ جائز ہے۔ اور اس کو قرآن کہتا امرہم، وہ تو امر اللہ ہے، جو دائرہ ہے وہ امر اللہ ہے، اللہ کا معاملہ ہے، اس میں تمہارے کوئی دخل اندازی نہیں ہو سکتی، لیکن اس کے اندر کی آزادی یہ امرہم ہے۔ اور اس کے بارے میں جیسے کہ سورہ شورا کے میں نے الفاظ آپ کو سنائے، امرہم شورا بینہم، ان کا جو امر ہے وہ ان کے مابین باہمی مشاورت سے طے ہوگا، اور اس مشاورت میں کوئی حرج نہیں ہے کہ کاؤنٹنگ آف ووٹ سے فیصلہ کر لیا جائے۔ جب دو مباح چیزوں کے درمیان فیصلہ کرنا ہے، یہ بھی مباح ہے یہ بھی مباح ہے، تو اب اگر فیصلہ جو ہے وہ اکثریت رائے سے کر لیا جائے تو کوئی حرج نہیں۔ گویا کہ اس دائرے کے اندر اندر جو بھی دنیا میں جمہوریت کی اعلیٰ ترین اقدار ہیں ان سب کو بروئے کار لایا جا سکتا ہے، لیکن ڈیموکریسی کا یہ اصول کہ حاکمیت عوام کی ہو، سوورنٹی آف دی پیپل، یہ کفر ہے، یہ شرک ہے، اس کا کوئی امکان نہیں۔ یہ ہے مولانا مودودی کی اصطلاح، جسے میں بہت سمجھتا ہوں کہ بہت ذہانت پر مبنی اصطلاح ہے جو انہوں نے وضع کی ہے، کہ اسلامی ریاست یا اسلامی کا نظریہ سیاسی تھیو ڈیموکریسی۔ دوسری اصطلاح انہوں نے اس تھیو ڈیموکریسی کی جو اصل بنیاد ہے اس کو واضح کرنے کے لیے جو وضع کی وہ یہ کہ پاپولر سوورنٹی کی بجائے یہاں پاپولر وائسجرنسی ہے، خلافت ہے، لیکن پاپولر کا لفظ انہوں نے استعمال کیا ہے۔ میں اس میں تھوڑا سا اس سے اختلاف کرتا ہوں کہ پاپولر کا لفظ مولانا نے تو استعمال کیا ہے پاپولر سوورنٹی کے بالمقابل لانے کے لیے، پاپولر وائسجرنسی، اس حد تک تو بات صحیح ہے، لیکن نظریہ خلافت میں اصل میں خلافت مسلمانوں کی ہوتی ہے، وہ اس طرح کے نیشن سٹیٹ کا تصور نہیں ہے کہ اس کے اندر بسنے والے تمام لوگ چاہے ان کا مذہب کچھ بھی ہو، وہ خدائی ہدایت کو مانتے ہوں نہ مانتے ہوں، وہ اس کے اندر حصے دار ہو جائیں گے، نہیں، بلکہ اس کے لیے زیادہ صحیح اصطلاح ہوگی کلیکٹیو وائسجرنسی آف دی مسلمز۔ بہرحال اس چھوٹی سی ترمیم کے ساتھ، جیسا کہ میں نے عرض کیا، مجھے مولانا مودودی مرحوم کی ان دونوں اصطلاحات کے ساتھ کامل اتفاق ہے۔ یہ تو میں نے ایک جائزہ لیا ہے کہ اس صدی کے دوران ہمارے بعض اکابر نے، بعض مفکرین نے اسلامی ریاست یا نظام خلافت کے بارے میں کیا باتیں کہی۔ اب جو یہ لفظ آیا پاپولر وائسجرنسی یا کلیکٹیو وائسجرنسی آف دی مسلمز، اب دوسری بحث جو ہے میری آج کی گفتگو میں وہ اس سے متعلق ہے کہ اس کی اصل کیا ہے اور شکل کیا ہے، اصل یعنی ایسنس کیا ہے، اصل جوہر کیا ہے، اور شکل یعنی یہ کہ اس کی امپلیمنٹیشن کی فارم کیا ہوگی، اور اس کے اعتبار سے تھوڑا سا تاریخی جائزہ بھی ہمیں لینا ہوگا۔ اصل کے اعتبار سے یعنی ایسنشلی، بیسیکلی، فنڈامنٹلی، خلافت در حقیقت منطقی نتیجہ ہے حاکمیت خداوندی کا۔ جب حاکمیت اللہ کے لیے ہے تو اب انسانوں کے لیے سوائے خلافت کے کچھ باقی نہیں رہتا۔ جیسے مالکیت جو ہے، ملکیت تامہ و کاملہ صرف اللہ کے لیے ہے، تو انسانوں کے لیے صرف امانت ہے، ای امانت چند روزہ نزد ماس، در حقیقت مالک ہر شے خدا، ملکیت حقیقی اللہ کی۔ تو حاکمیت مطلقہ اللہ کی ہے، اس کا نتیجہ جو ہے، اس کا عکس جو ہے، وہ لازماً یہ ہے کہ انسان کے لیے خلافت ہے۔ اسی لیے حضرت آدم کی تخلیق کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو الفاظ ارشاد فرمائے سورہ بقرہ میں، وہ میں نے آپ کو سنائے، وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً۔ آدم کا یہ مقام اور یہ مرتبہ اور یہ حیثیت تھی۔ جہاں تک اس کی امپلیمنٹیشن کی فارمز کا تعلق ہے، اس کو جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ ذرا تفصیل سے سمجھنا ہوگا کہ اس میں تاریخ کے دو ادوار میں یہ معاملہ مختلف شکل اختیار کرے گا۔ جہاں تک اللہ تعالیٰ کی حاکمیت کا تعلق ہے، میں نے آیت مبارکہ سورہ یوسف کی آپ کو سنائی تھی، یعنی الحکم اللہ للہ، حکم کا، فیصلے کا، حکم دینے کا، حکومت کا، حاکمیت کا، سوورنٹی کا اختیار نہیں ہے کسی کے لیے سوائے اللہ۔ یہ مضمون اتنا کثرت کے ساتھ قرآن مجید میں آیا ہے، خاص طور پر قرآن حکیم میں مکی صورتوں کا بلحاظ تعداد سور جو سب سے بڑا گلدستہ ہے، سورہ حدیث سے شروع ہو کر اور سورہ تحریم تک، اس میں جس ریپیٹڈلی انداز کے اندر اس کو واضح کیا گیا، بادشاہ اللہ ہے،
سورہ حدید کی شروع کی 6 آیات میں دو دفعہ لہو ملک السماوات والارض، لہو ملک السماوات والارض. سورہ جمعہ میں فرمایا الملک القدوس العزیز الحکیم، سورہ حشر میں الملک القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. تو یہ اللہ کی حاکمیت مطلقہ کا قرآن مجید میں جس طریقے سے بیان ہوا ہے، میں نے اس کے صرف چند اشارے آپ کے سامنے رکھ دیے. تو اب ظاہر بات ہے کہ اس کے بعد انسان کے پاس خلافت ہے، اور وہی ہے حضرت آدم کا مقام. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. اب اس میں یوں سمجھیے کہ عام فہم مثال ہمارے لیے بہت آسان ہے سمجھنے کی، کہ اللہ کی حاکمیت اور انسانی وائس جرنسی یا خلافت کے مابین کیا نسبت ہے، کیا تعلق ہے، کیا منطقی ربط ہے. آج سے 52 سال پہلے ہم انگریزوں کے غلام تھے. اس وقت سوورنٹی کس کی تھی، کنگ یا کوئن؟ سوورن تو وہ تھے جو برطانیہ میں تھے، لندن میں تھے، کہیں اور تھے، لیکن یہ کہ یہاں ایک وائس رائے ہوتا تھا دہلی میں. اور وائس رائے کا کام کیا تھا، جو فرمان جو حکم ہز میجسٹیز گورنمنٹ یا ہر میجسٹیز گورنمنٹ سے آ جائے وہ تو واجب الاذعان، واجب التعمیل، واجب التنفیذ، جوں کا توں، اس میں کوئی ترمیم نہیں ہو سکتی. البتہ جہاں کوئی حکم موجود نہ ہو سوورن کا، وہاں یہ ہے کہ اپنا بیسٹ ججمنٹ استعمال کریں، مقامی حالات کو دیکھیں، اس مملکت کا جو بنیادی فلسفہ ہے اس کو پیش نظر رکھیں، اور اس کے مطابق جو ہے کوئی رائے قائم کر لیں. بین ہی یہی تعلق ہے اللہ تعالیٰ کی حاکمیت اور انسانی خلافت کے مابین. فرق یہ ہے کہ وہاں اصل میں فاصلہ حائل تھا، برطانیہ دور تھا، سات سمندر پار تھا، بادشاہ یا ملکہ تو وہاں براجمان تھے، یہاں پر جو ہے لوکلی ضرورت تھی، اور وائس رائے کو اسی لیے یہ منصب جو ہے وہ ادا کیا گیا. ظاہر بات ہے اللہ کا معاملہ تو یہ نہیں ہے، نحن اقرب الیہ من حبل الورید. وہ تو وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيب، فاصلہ نہیں ہے. البتہ غیب کا پردہ حائل ہے ہر جگہ، ہر آن. ہوا معکم اینما کنتم، تم جہاں کہیں بھی ہو وہ تمہارے ساتھ ہوتا ہے، لیکن غیب کا پردہ حائل. لہذا اب یہاں اس غیب کے پردے کے حائل ہونے کی بنا پر یہ نسبت جو ہے حاکمیت اور خلافت کی قائم ہوئی. البتہ جہاں تک عملی تنفیذ کا تعلق ہے، اس کو اچھی طرح سمجھنا چاہیے، یہ اہم نقطہ ہے. جب تک نبوت کا سلسلہ جاری تھا، اس خلافت انسانی کی عملی تنفیذ کی شکل یہ تھی کہ نبی ہی اپنی ذات میں خلیفہ ہوتا تھا، اس لیے کہ وحی کا جو تعلق تھا وہ اس کا اور اصل سوورن اللہ کے درمیان اس کا ایک رابطہ ہے، وہ وائرلیس ہے جس سے اسے احکام مل رہے. فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. تو یہ پرسن، یہ ریسیپینٹ ہے، اسی کے پاس وحی آ رہی ہے، اسی کے پاس حکم آ رہا ہے، لہذا یہ خلیفہ ہے، یہ اللہ کے اس حکم کو ایگزیکیوٹ کرے گا، نافذ کرے گا اور اس کی تعمیل کرے گا. لہذا گویا کہ شخصی خلافت تھی جب تک نبوت چل رہی تھی. یہی وجہ سورہ صاد کی وہ آیت میں نے آپ کو سنائی کہ واحد کے سیرے میں خطاب کیا اللہ نے حضرت داؤد سے، یا داؤد انا جعلنا کا خلیفتا فی الارض فاحکم بین الناس بالعدل ولا تتبع الہوا. تو اب لوگوں کے درمیان فیصلے کرو عدل کے ساتھ، اور دیکھو اپنی خواہش نفس کی پیروی نہ کرنا. لیکن یہاں یا داؤد انا جعلنا کا خلیفتا فی الارض، یہ چلا آ رہا ہے سلسلہ. اگرچہ بظاہر حضرت داؤد بادشاہ تھے، موروثی بادشاہ تھی، ان کے بعد ان کے بیٹے سلیمان بادشاہ ہو گئے، لیکن ملوکیت میں اور اس میں فرق کیا ہے؟ فرعونیت اور نمرودیت ایک طرف اور داؤدیت اور سلیمانیت دوسری طرف، ان میں فرق کیا ہے؟ وہ خود خدائی کے مدعی تھے، وہ حاکمیت کے مدعی تھے، انا ربکم الاعلی کا دعویٰ کر رہے تھے. ان کا یہ دعویٰ تھا کہ تمام وسائل جو ہے وہ ہمارے حیطہ اقتدار میں ہیں. علیہ سلی ملک و مصر وہذہ الانہار تجری من تحتی، فرعون کا یہ دعویٰ تھا، جبکہ داؤد کا یہ دعویٰ تھا یا مقام تھا یا موقف تھا، میں خود اللہ کا بندہ ہوں، اللہ کے احکام کی تنفیذ کر رہا ہوں. تو یہ خلافت تھی اور وہ ملوکیت تھی.
یہ سلسلہ چلتا رہا ہے جب تک کہ نبوت چل رہی تھی، اور اس کا آخری معاملہ نوٹ کیجئے، اس کی طرف توجہ بہت کم ہوئی ہے، اس کی آخری کڑی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس لیے کہ مدینہ منورہ میں جو چھوٹی سی ریاست وجود میں آ گئی، دارالاسلام تو وجود میں آ گیا، چاہے عہد حاضر کے جو بھی ڈیفینیشنز ہیں اس کے اعتبار سے وہ پوری ہم نہ کہہ سکیں کہ وہ ایک ریاست کی تاریخ پر پورا اترنے والی تھی، لیکن دارالاسلام تھا، اس میں خلیفہ کون تھا، حاکم کون تھا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمارے نزدیک چونکہ نبوت اور رسالت کی یہ دو نسبتیں جو ہیں وہ اتنی غالب ہیں، اوور ویلمنگ ہیں، کہ ہم دوسری نسبتوں کی طرف توجہ نہیں کرتے۔ کسی وقت حضور سے پہ سالار ہوتے تھے اور اس وقت مسلمانوں سے مشورہ بھی کرتے تھے، حالانکہ کار نبوت میں کسی مشورے کا معاملہ نہیں، وہ تو اللہ کی طرف سے بات آ رہی ہے۔ کسی وقت آپ قاضی ہوتے تھے، اور قاضی ہونے کے اعتبار سے آپ نے یہ بھی فرمایا کہ بعض لوگ زیادہ چرب زبان ہوتے ہیں، ہو سکتا ہے تم میں سے کوئی آ کر اپنا مقدمہ اس طرح پیش کرے کہ میں غلط فیصلہ دے دوں، کسی زمین کے ٹکڑے کا اس کے حق میں جو ہے میں فیصلہ دے دوں، لیکن وہ یاد رکھے کہ اگر وہ غلط فیصلہ لے کر گیا ہے تو خواہ میری عدالت سے لے کر گیا ہے، وہ آگ کا ایک ٹکڑا لے کر جا رہا ہے۔ تو وہ اس وقت جو ہے ایک قاضی کی حیثیت میں تھے، اسی طریقے سے حاکم کی حیثیت سے آپ کا معاملہ وہی تھا جو حضرت داؤد علیہ السلام کا تھا۔ اسی لیے میں نے آپ کو سورہ مائدہ کی آیت سنائی ہے، اگرچہ وہاں تو تین چار آیتیں اس موضوع پر آئی ہیں، لیکن یہ کہ میں اختصار کی وجہ سے ایک آیت بیان کر رہا ہوں۔ حضور سے مخاطب ہو کر فرمایا وَأَنْ يَحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ، حضرت داؤد سے کہا تھا وَلَا تَتَّبِعِ الْهَوَى، اے داؤد دیکھو اپنی خواہش نفس کی پیروی نہ شروع کر دینا۔ حضور سے کہا جا رہا وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ، اے نبی کہیں آپ ان کی خواہشات کی پیروی شروع نہ کر دیں، اب جو کچھ ہم نے آپ پر نازل کر دیا اس کے مطابق فیصلہ کیجیے۔ تو گویا کہ حضور اپنی ذات میں خلیفہ تھے، لیکن حضور کے انتقال کے بعد اب جب وہ نبوت اور وحی کا سلسلہ منقطع ہو گیا، ختم نبوت، اس کا ایک بہت اہم نتیجہ یہ نکلا کہ اب خلافت شخصی کے بجائے اجتماعی ہو گئی، ہدایت خداوندی قرآن میں آ کر کامل ہو گئی اور محفوظ کر دی گئی، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا اور انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، اب یہ موجود ہے، کوئی نئی وحی نہیں آئے گی، کوئی نیا حکم نہیں آئے گا، نئی شریعت نہیں آئے گی۔ اے مسلمانوں، اب یہ خلافت تمہاری اجتماعی خلافت ہے، کلیکٹو وائس جرنسی آف دی مسلمز۔ پہلے جو خلیفہ تھے وہ مامور من اللہ تھے، حضرت داؤد ہوں حضرت سلیمان ہوں، مامور من اللہ تھے، اب جو خلافت ہے وہ کون ہے، کس نے معین کیا ہے ان کو، وہ مسلمانوں سے، وہ امر المسلمین ہے، جیسا کہ ایک بڑی اہم حدیث ہے جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق ہے، ان کے دور خلافت کے آخری ایام تھے اور آخری حج تھا جس میں کہ وہ موجود تھے مکے میں، حضرت عبد الرحمٰن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں آ کر اطلاع دی کہ اس وقت ایک چہمے گوئیاں سی ہو رہی ہیں، کھسر پھسر ہو رہی ہے، گفتگو ہو رہی ہے اندر ہی اندر، کہ جیسے ہی عمر کی آنکھ بند ہوگی ہم مسلمانوں کو مشورے اور مشاورت کا موقع دیے بغیر فوراً فلاں شخص کے ہاتھ پر بیعت کر لیں گے۔ اچھا، وہاں کسی کا نام نہیں ہے، لیکن گمان غالب ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات ہوگی، واللہ عالم۔ حضرت عمر نے جب یہ سنا تو بہت آپ ان تشویش ہوئی آپ کو، اور آپ نے کہا فوراً مسلمانوں کو جمع کرو، میں مسلمانوں کو احذرکم، میں خبردار کر دوں، من ہاؤ لائے رحت، ان لوگوں کی سازش سے، الذین یریدون یخصبوا امر المسلمین، جو یہ چاہتے ہیں کہ مسلمانوں کے معاملے کو غصب کر لیں۔ لیکن یہ کہ حضرت عبد الرحمٰن ابن عوف نے مشورہ دیا کہ امیر المومنین، یہ موسم حج ہے، ہر طرح کے آدمی آئے ہوئے ہیں کونے کونے سے عالم اسلام کے، تو یہاں اگر آپ نے ایسی کوئی بات کی تو ہو سکتا ہے کوئی ہنگامہ ہو جائے، آپ مدینہ منورہ واپس جا کر یہ کام کیجیے۔ حضرت عمر نے یہ رائے مان لی اور پھر مدینہ منور واپس جا کر پھر آپ نے پہلا کام یہ کیا کہ اجتماع کیا، اس میں خطبہ دیا، اور وہی بات کہ یہ امر المسلمین ہے، من بایع امیراً عن غیر مشورۃ المسلمین فلا بیعۃ له، یاد رکھو صرف ایک بیعت تھی حضرت ابو بکر کی رضی اللہ تعالی عنہ، جو اچانک ہوئی ہے اس میں کوئی شک نہیں، لیکن یہ کہ وہ
اس کے اندر کوئی اندیشہ نہیں تھا، اب کوئی بھی بیعت بغیر مشاورت کے وہ اندیشے سے اور فتنے سے خالی نہیں ہے۔ تو اگر کسی نے بیعت کی فلا بیعت لو، تو وہ بیعت جو ہے وہ کل عدم شمار۔ تو میں نے یہ عرض کیا کہ اب خلافت جو ہے شخصی سے بدل کر اب کلیکٹیو اجتماعی خلافت بن گئی ہے۔ اسی کا مظہر ہے، دیکھیے کہ الفاظ بدلے ہیں ہمارے ہاں۔ حضرت ابوبکر کا کہنا تھا انا خلیفۃ رسول اللہ ہے، حضرت عمر نے فرمایا انا خلیفۃ خلیفۃ رسول اللہ ہے۔ اب اگر یہی تکرار چلتی تو لمبی جو ہے وہ جو خلیفہ خلیفہ کی جو ہے وہ گردان ہوتی چلی جاتی، لہذا کچھ دیر کے بعد امیر المومنین امیر المومنین امیر المومنین۔ لیکن ہوتے ہوتے جبکہ ہمارے ہاں وہ صورتحال وہ بدل گئی کہ اب صحابہ نہیں ہیں، اب وہ لوگ نہیں ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تربیت دادا اور تزکیہ کیے ہوئے لوگ تھے، تو پھر خلافت عثمانیہ کے دوران یہ اصطلاح تبدیل ہو گئی خلیفۃ المسلمین۔ یہ جو ترتیب اور یہ جو تبدیلی آئی ہے اصطلاح میں، اس کو اچھی طرح سمجھ لیجئے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی نوٹ کر لیجئے کہ جس طریقے سے یہ تبدیلی خلافت میں آئی ہے، اسی کا ایک عکس ہے جو ملوکیت میں بھی آیا ہے۔ پہلے ملوکیت شخصی چلی آ رہی تھی، فرعونیت ہو نمرودیت ہو شخصی، لیکن اس کے بعد جمہوریت کا دور آیا، پاپولر سوورنٹی۔ لیکن یہ پاپولر سوورنٹی کیا ہے؟ علامہ اقبال نے ابلیس کے ایک مشیر کی زبان سے جو کہلوائے ہیں الفاظ، کہ ہم نے خود شاہی کو پہنایا ہے جمہوری لباس، جب ذرا آدم ہوا ہے خود شناس و خود نگر۔ تو نے کیا دیکھا نہیں مغرب کا جمہوری نظام، چہرہ روشن نندروں چنگیز سے تاریک تر۔ یہ باتیں جو علامہ اقبال نے کہی تھیں آج سے سمجھئے 60-70 سال پہلے، وہ باتیں اب کہہ رہے ہیں مغربی مفکرین کہہ رہے ہیں۔ نوم چومسکی کہہ رہا ہے، جو اس وقت کا کنٹمپریری جو فلاسفرز ہیں امریکہ میں، ان میں بہت ہی ان کی اونچی فہرست میں شامل ہے، کہ یہ سارا فراڈ ہے، یہ جمہوریت اس کی کوئی حقیقت نہیں، یہ پریس کی آزادی اور یہ جمہوریت یہ سارے کے سارے جو ہیں یہ فراڈ کے سوا کچھ نہیں۔ تو نے کیا دیکھا نہیں مغرب کا جمہوری نظام، چہرہ روشن اندروں چنگیز سے تاریک تھا۔ لیکن یہ جو آخری الفاظ تھے اس شعر کے، کہ ہم نے خود شاہی کو پہنایا ہے جمہوری نظام، جب ذرا آدم ہوا ہے خود شناس و خود نگر۔ یہ خود شناسی و خود نگری آدم کو کس نے عطا کی ہے؟ نوع انسانی کو یہ تحفے محمد الرسول اللہ نے عطا کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ آج سے 1400 برس قبل جو نظام قائم کیا تھا، جو خلافت راشدہ کے دوران للی ان بلوم جسے ہم کہتے ہیں، جب پھول پوری طرح کھلا ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں، تو وہ جو نظام ہے اس نے جو دیا تھا، جو حریت فکر، آزادی رائے، تنقید کی آزادی، مساوات، عدل میں مساوات، قانونی مساوات، سماجی مساوات، اس حد تک کہ خلیفہ اور ایک خادم سفر کر رہے ہیں، اور ایک منزل میں خلیفہ جو ہے وہ اوپر بیٹھا ہوا ہے سواری کے، اور خادم آگے چل رہا ہے پیدل مہار پکڑے ہوئے، دوسری منزل میں خادم اوپر بیٹھا ہوا اور خلیفہ آگے چل رہا ہے۔ یہ ظاہر بات ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں، علامہ اقبال نے جو کہا کہ ہر کجا بینی جہان رنگ بو، آنکھ از خاکش برو یا دارزو، یا ضرور مصطفیٰ اورا بہاش، یا حرود اندر تلاش مصطفیٰ۔ یوں سمجھیے کہ شیطنت نے در حقیقت اس کا جواب دیا ہے کہ اگر آج محمد الرسول اللہ نے لوگوں کے اندر یہ ہیومن ایکویلٹی اینڈ فریڈم اور فریٹرنیٹی کے اصول جو ہیں عام کر دیے ہیں، تو مجبوراً اب ہم اس ملوکیت کی، اس ہیومن سوورنٹی کی جو گندگی کی بہت بڑی گٹھڑی تھی، تو ہم ایک شخص کے سر پر رکھا کرتے تھے، اب وہ تولا تولا ماشا ماشا عوام میں تقسیم کر دیں گے۔ گندگی تو گندگی ہی رہے گی، ہیومن سوورنٹی کی کوئی بھی فارم ہو، وہ پرسنل ہو یا پاپولر ہو، وہ کفر اور شرک۔ تو امپلیمنٹیشن آف خلافہ میں نے عرض کیا کہ جب تک نبوت جاری تھی اس کی کیفیت اور تھی، نبوت کے اختتام کے بعد اب یہ کلیکٹیو وائسٹیورنسی آف دی مسلمز۔ تیسری بحث ہے عہد حاضر میں نظام خلافت کی کیا شکل بنے گی۔ اس کو میں تین ذیلی حصوں میں تقسیم کر رہا ہوں۔ پہلی بات جو ذرا بولڈ سٹیٹمنٹ ہے اور چونکا دینے والا بھی ہے، آج سے کوئی 15 سال پہلے میں نے یہ بات کہی تھی تو مجیب الرحمان شامی صاحب نے ایک بڑا پوسٹر شائع کر دیا تھا میرے اس قول پر مبنی، اور ایک اپنا جو پرچہ تھا اس کا ایک خاص نمبر شائع کیا تھا۔
میں نے یہ کہا تھا کہ خلافت راشدہ کا ایگزیکٹ ریپلیکا اب دوبارہ دنیا میں کبھی نہیں آ سکتا. بظاہر بڑا شاکنگ سٹیٹمنٹ ہے کسی مسلمان کے لیے کہ خلافت راشدہ کا, لیکن لفظ جو ہے ایگزیکٹ ریپلیکا, اس کی پوری کاربن کاپی دوبارہ دنیا میں نہیں آ سکتی. میں آج پھر وہی سٹیٹمنٹ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, لیکن اس کے لیے چار وجوہات جو ہیں وہ بیان کر دیتا ہوں. نمبر ایک, دور خلافت راشدہ, دیکھیے خلافت علی منہاج النبوہ یہ اصطلاح اور ہے, یہ تو خلافت راشدہ پر بھی منطبق ہو جائے گی اور اب جو خلافت آنے والی ہے اس پر بھی منطبق ہو جائے گی. لیکن خلافت راشدہ یہ اصطلاح صرف وہی ہے کہ جو اس دور پر تھی کہ جو حقیقت میں دور نبوت کا تتمہ اور زمیمہ تھا. اب نہ نبوت آئے گی نہ وہ خلافت راشدہ, وہ زمیمہ یا تتمہ اب نہیں آ سکتا. جب اصل ہی نہیں ہے تو زمیمہ اور تتمہ کیسے؟ اس کا مظہر کیا ہے کہ جو تزکیہ کیا تھا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, ظاہر بات ہے اس کا کوئی امکان نہیں ہے کہ تاریخ انسانی میں اس نوعیت کا تزکیہ, وہ بے نفسی کہ عین حالت جنگ میں بھی حضرت علی یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ شخص جو ہے اس کو میں نے زیر کر لیا تھا اور میں نے پچھاڑ دیا تھا, لیکن اس نے میرے منہ پر تھوک دیا ہے, اب مجھے غصہ آ گیا ہے, اب اگر میں قتل کروں گا تو اس میں میرے ذاتی انتقام کا ایلیمنٹ بھی شامل ہو جائے گا, لہذا چھوڑ کر علیحدہ ہو گئے. یہ تزکیہ کون کرے گا اور کس کا ہو سکتا؟ ناممکن. آپ میں سے جیسے امتناع نذیر کا مسئلہ ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, ایسے ہی سمجھیے کہ صحابہ کرام کا جو تزکیہ محمد نے کیا تھا اس کی کوئی نظیر ممکن نہیں. نمبر تین یہ کہ وہاں صحابہ کی درجہ بندی بھی تھی, یہ عشرہ مبشرہ ہیں چوٹی کے, یہ اصحاب بدر ہیں, یہ ہے وہ اصحاب بیعت رضوان, اصحاب الشجرہ. جب غزوہ حنین میں بھگدڑ مچی ہے تو حضور نے جو نعرے لے کر پکارا ہے, آپ نے جن الفاظ سے لوگوں کو واپس بلانے کے لیے آواز دی ہے وہ کیا تھا؟ الیہ یا اصحاب البدر, الیہ یا اصحاب الشجرہ, کہا جا رہا ہے ادھر آؤ. تو اس طریقے سمجھیے کہ یہ جو ایک ترتیب تھی, عشرہ مبشرہ, اصحاب بدر, پھر بیعت رضوان والے, پھر جو بھی فتح مکہ سے قبل ایمان لے آئے, پھر وہ کہ جو بعد میں ایمان لائے, تو لقا کہہ لیجئے. یہ درجہ بندی تو اب نہیں ہے, وہ درجہ بندی موجود تھی. اس کی ایک بہت اہم مثال سامنے آئی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ محسوس کیا کہ میں اب اس پوزیشن میں نہیں ہوں کہ کسی شخص کو نامزد کر سکوں, انہوں نے نام لیے, اگر وہ زندہ ہوتے تو میں ان کو نامزد کر دیتا, اگر وہ زندہ ہوتے تو میں نامزد کر دیتا, لیکن اب جو لوگ ہیں ان میں میرے لیے مشکل ہے کہ میں کسی کو نامزد کر سکوں. تو پھر جو کمیٹی بنائی وہ کون تھے جو عشرہ مبشرہ میں سے باقی رہ گئے تھے؟ ابو بکر جا چکے, عمر جا رہے ہیں, اب باقی جو رہ گئے تھے ان میں سے بھی ایک کے بارے میں کہہ دیا کہ تم چونکہ میرے بہنوئی ہو تم اس کے اندر شریک تو ہو گئے, مشورے میں تمہاری رائے نہیں ہوگی. تو یہ اصحاب جو عشرہ مبشرہ تھے ان کی کمیٹی بن گئی, یہ درجہ بندی تو اب موجود نہیں. چوتھے یہ کہ وہ معاشرہ قبائلی معاشرہ تھا, ایلڈرز آف دی کلینز بیٹھ جائیں, ایلڈرز آف دی ٹرائبس, ان کا مشورہ ہو جائے. یہ بیلٹ باکس اور ایک ایک شخص سے رائے لینا یہ ایکسرسائز ان فیوٹیلیٹی ہوتی ہے, اس کا کوئی امکان نہیں تھا نہ کوئی فائدہ تھا. یہ چار اسباب ہیں جن کے تحت اب ایگزیکٹ کاربن کاپی, ایگزیکٹ ریپلیکا آف خلافت راشدہ ناممکن ہے. مچ واٹر ہیز فلون ڈاؤن دی ریور آف ٹائم, بہت سا وقت پانی گزر چکا ہے وقت کے دریا میں. کون سیاہی گھول رہا ہے وقت کے بہتے دریا میں؟ تو بڑی سیاہی بھی گھلی ہے, بہت سا پانی جو ہے بہ گیا ہے. اب ایگزیکٹ وہ نہیں آئے گا, اب کیا ہوگا؟ یہ دوسری بحث ہے, ذیلی بحث اس تیسری بحث کی. اب ہمیں ایک اصول بنانا پڑے گا کہ ہمیں اصول لینے ہوں گے عہد نبوی اور دور خلافت راشدہ سے, اور ادارے اور انسٹیٹیوشنز لینے ہوں گے مغرب سے. اس کی وجہ کیا ہے؟ خلافت راشدہ کے دور کے بعد امت مسلمہ تو پھر ڈھلوان کے اوپر چل پڑی, ملوکیت کا دور کا آغاز ہو گیا, لیکن یہ ہے کہ اس کے جو اثرات تھے وہی جو ہیومن ایکویلٹی, فریٹرنٹی اینڈ فریڈم کے جو روح بیدار کی تھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, جس کی سب سے بڑی گواہی ایچ جی ویلز نے دی ہے, شاطم رسول ہے, اپنے وقت کا روشنی تھا. لیکن یہ کہ ایک کنسائز ہسٹری آف دی ورلڈ میں مجبور ہو گیا یہ ماننے پر, گھٹنے ٹیک کر, آل دو دی سرمنز آف ہیومن فریٹرنٹی فریڈم اینڈ ایکویلٹی ور سینٹ بیفور آلسو, وی فائنڈ اے لاٹ آف دیم ان جیزس نازرت,
But it must be accepted that it was Muhammad sallallahu alaihi wasallam who established for the first time in history a society based on these principles. Ye Jewels keh raha hai. Agar ye jo taza jo uska edition aaj market mein, usme se ye delete kar diya gaya hissa, purane edition pe aapko jana padega jo libraries ke andar maujood hongi. Isliye ki ye halq se ye kadwa qaul jo hai jadeed jo editors hai is kitab ke unke halq se utra nahi. بہرحال ہمیں مغرب سے مغرب جا گیا ہسپانیہ کی یونیورسٹیوں سے تلیتلا اور قرطبہ اور کرناٹک یونیورسٹیوں سے فرانس اور اٹلی اور جرمنی کے نوجوان آئے وہ روح جو تھی رنائسنس ہو ریفرمیشن ہو یہ سب ادھر سے گئی اس کے نتیجے میں جو وہاں پر جو ارتقائی عمل ہوا سوشل ایولیوشن اس سوشل ایولیوشن کے نتیجے میں انسٹیٹیوشنز ڈیولپ ہوئے اس کو میں مثال دیا کرتا ہوں جیسے یہ بجلی ہے کس نے ایجاد کی ہے مسلمان کی ایجاد نہیں ہم فائدہ اٹھا رہے ہیں یہ لاؤڈ سپیکر میں استعمال کر رہا ہوں کسی مسلمان کی ایجاد نہیں ہم فائدہ اٹھا رہے ہیں جیسے فزیکل سائنسز ہیں اسی طرح پولیٹیکل سائنس بھی ایک سائنس کی حصے سے ڈیولپ ہوئی ہے جیسے آپ بناتے ایئر کرافٹ اور سپیس کرافٹ ایسے ہی سٹیٹ کرافٹ بھی ہے جو انہوں نے ڈیولپ کیا ہے اور اس کے لیے تین پلرز معین کیے ہیں ایگزیکٹو ہے جوڈیشری ہے لیجسلیچر ہے اور اصول یہ ہے کہ حتی الامکان یہ ایک دوسرے سے علیحدہ ہو بالکل علیحدہ تو نہیں ہو سکتے تینوں کو مل کر ایک آرگینک ہول بننا ہے جتنا بھی ہو انڈیپینڈنٹ ہو علیحدہ ہو یہ ساری جو ہیں انسٹیٹیوشنز یہ ہمیں ویسٹ سے لینی ہوں گی اگرچہ اصول ہمیں لینے ہوں گے دور خلافت خلافت راشدہ اور دور نبوت سے اب میں تیسری جو ذیلی بحث ہے اس اصول کے تحت پہلی بات یہ عرض کر رہا ہوں کہ ہمارے ہاں جدید اصطلاحات میں پارلیمنٹری نظام پریزیڈنشل نظام فیڈرل یونیٹری کنفیڈرل سٹرکچرز لیجسلیچر یونی کیمرل بائی کیمرل یہ جو اصطلاحات ہیں سب کے سب مباح کے درجے میں ان میں سے کوئی حرام نہیں شریعت میں ان میں سے کسی ایک کے لیے کوئی حرمت کے لیے دلیل موجود نہیں در حقیقت یہی وہ بات تھی آپ کو یاد ہوگا ایک زمانے میں ایک بروہی صاحب نے چیلنج کیا تھا قرآن مجید میں کوئی دستور نہیں ہے ریاست کا کوئی ثابت کر دے تو میں اتنے ہزار روپے پتہ نہیں 10,000 تھے کتنے تھے میں انعام دوں گا وہ بات یہی تھی کہ آج کل جب ہم دستور کی بات کرتے تو اصل مسائل تو یہ سامنے آتے ہیں پارلیمانی نظام ہو پریزیڈنشل نظام ہو کون سا نظام ہو فیڈرل ہو یونیٹری ہو کہ کون سا نظام ہو ان میں سے کوئی نظام قرآن نے تو طے نہیں کیا لہذا ان کا کہنا یہ تھا کہ کوئی دستور اسلام میں موجود نہیں ان چیزوں کے اعتبار سے سمجھ لیجئے کہ اگرچہ اصلاً یہ سب مباح ہیں لیکن یہ ہمیں تسلیم کرنا چاہیے کہ خلافت راشدہ کا نظام نمبر ایک یونیٹری تھا وہ تو ایک خلیفہ وقت ہے اور باقی سب گورنرز تھے مشاورت جو بھی تھی وہ وہیں مدینے میں ہوتی تھی باقی اور کوئی مشاورت کہیں باہر نہیں تھی تو وہ یونیٹری تھا اور نمبر دو اس کے قریب تر جو آتا ہے وہ پریزیڈنشل نظام آج کا جو آتا ہے وہ قریب تر ہے لیکن یہ کہ دوسری طرف وہ نظام جو ہے پارلیمنٹری کے مقابلے میں پریزیڈنشل اور فیڈرل کے مقابلے میں یونیٹری تھا لیکن میں یہ سمجھتا ہوں اب اس میں ایک رائے دینے کی جرات کر رہا ہوں میرے نزدیک یہ سوشل ایولیوشن جو پولیٹیکل سائنس میں ہوا ہے اس کی ہائیسٹ سمجھیے کہ ایوالو فارم میں آج ہمارے سامنے امریکہ کا دستور ہے اور اس میں دو چیزوں کو ایک طرح پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ کے جو بہت مشابہ ہے خلافت کے ایگزیکٹو بالکل آزاد لیجسلیچر سے اس کا کوئی تعلق نہیں وہ جو صدر ہے وہ اپنے وزراء جہاں سے چاہے لے لے ایکسپرٹس جہاں سے چن لے کوئی ضروری نہیں ہے کہ وہ کسی سینٹ کا ممبر ہو یا کسی کانگریس کا ممبر ہو بلکہ اگر وہ وہاں سے لے گا کسی کو تو اسے وہاں سے مستعفی ہونا پڑے گا وہ دو آفیسز میں وقت نہیں رکھ سکتا تاکہ یہ بالکل علیحدہ علیحدہ ہو جائے یہ ایگزیکٹو ہے اور وہ لیجسلیچر ہے تو یہ نظام قریب تر ہے خلافت راشدہ کے لیکن دوسری طرف امریکہ کا نظام جو ہے وہ فیڈرل ہے اور ٹرو فیڈریشن اس میں جو ڈیسینٹرلائزیشن ہے اتھارٹی اور پاور کی کاؤنٹی لیول تک حکومت کو لے آنا وہاں کا شیریف بھی الیکٹڈ ہے یہ نہیں ہے کہ تھانے دار وہاں سے وہاں وہاں سے وہاں ایس پی وہاں سے وہاں کوئی حکومت آئی اس کا پسندیدہ ایس پی وہاں پہنچا دیا گیا اس نے مخالفین کو ستانا شروع کر دیا لوکل سارے افیئرس لوکل
شریف ہے، میئر ہے، وہ لوکل ہوا. یہ میرے نزدیک یہ روح عصر ہے، اس روح عصر کو اور پریزیڈنشل سسٹم دونوں کو جمع کر کے، اور پھر تین باتیں جو بعد میں بیان کروں گا. یعنی یہ تو میں نے باتیں عرض کی ہیں اس پہلو سے کہ جو سمجھے جاتے ہیں کہ اہم ترین مہمات مسائل ہیں دستور کے، ان میں یہ ہے کہ اگرچہ مباح سب ہیں لیکن پریزیڈنشل فیڈرل، ٹرولی فیڈرل گورنمنٹ، یہ میرے نزدیک آج کے مسئلے کا حل ہے. اب میں اس کی جو چوتھی بحث کر رہا ہوں، میں اس میں مثال دے رہا ہوں آپ کو. تقریباً ایک سال پہلے یہاں کے جو امریکن کونسلیٹ ہے اس کے پولیٹیکل سیکرٹری مسٹر جیمز ایف کول میرے پاس آئے تھے. کیونکہ یہ خلافت کی تحریک، کچھ اخبارات میں بیانات کچھ آئے، تو انہوں نے آ کے مجھ سے سمجھنے کی کوشش کی کہ خلافت سے آپ کی کیا مراد ہے. میں نے انہیں بات کو، ظاہر بات ہے کہ وہ زیادہ کوئی فلسفیانہ اور نظری بحث کا موقع بھی نہیں تھا، بہت مختصر کرنے کے لیے میں نے کہا کہ آپ ٹیک امریکن کانسٹیٹیوشن اینڈ ایڈ ٹو اٹ تھری تھنگز اینڈ اٹ بیکمز خلافہ. وہ چونکا. میں نے کہا تین چیزیں ہیں جو شامل کر دیجئے اور وہ خلافت ہو جائے گا. نمبر ایک، سوورنٹی ہیئر بلانگس ٹو گاڈ ناٹ ٹو دی ماسز اور پیپل. یہ خالص نظری سی بات ہے لیکن یہ کہ بہرحال اصل الاصول یہ ہے، یہ دفعہ نمبر ایک آپ کے دستور میں ہونی چاہیے. نمبر دو، نو لیجسلیشن کین بی ڈن ایٹ اینی لیول، اینی ڈیسیجن ایون ایٹ کاؤنٹی لیول یا یہ کہ اسٹیٹ لیول پر یا فیڈرل لیول پر، نو لیجسلیشن کین بی ڈن ریپگننٹ ٹو دی بک آف گاڈ دیٹ از قرآن اینڈ دی ٹریڈیشن آف ہز میسنجر دیٹ از سنہ. نو لیجسلیشن کین بی ڈن ریپگننٹ ٹو دی قرآن اینڈ دی سنہ، نمبر دو یہ. اور نمبر تین یہ کہ نیشن اسٹیٹ کے جو کانسیپٹ ہے مخلوط قومیت کے بجائے، فل سٹیزن شپ ہیئر ول بی فار دی مسلمس، دی نان مسلمز ول بی پروٹیکٹڈ مائنورٹیز. تین باتیں اگر شامل ہو جائیں تو باقی آپ کا پورا نقشہ، پوری آپ کی تفاصیل، جس پر نہ معلوم کتنی ایکسرسائز ہوئی ہے، کتنی محنتیں ہوئی ہیں، کتنے اس میں رد و بدل کے بعد وہ دستور جو ہے پہنچا ہے، اس میں انتخاب کے لیے کون کون سے طریقے اختیار کیے گئے وغیرہ وغیرہ، یہ تمام چیزیں جو ہیں ان کے بارے میں مزید بھی مشورے ہو سکتے ہیں. لیکن تین چیزیں شامل ہو جائیں، آج کے دنیا کے کسی بھی جمہوری ملک میں اس کے دستور میں یہ تین چیزیں شامل کر دی جائیں، یہ در حقیقت اس دور کا نظام خلافت ہو جائے گا. اب میری چوتھی بحث ہے نظام خلافت میں قانون سازی. ایک تو مغالطہ بہت سے لوگوں کو ہے، قانون سازی کی ضرورت کیا، قانون تو ہے ہمارے پاس، فقہ موجود ہے، فتاوی عالمگیری موجود ہے، فلاں موجود ہے، فلاں موجود ہے، بس امپلیمنٹیشن ہے. اور کچھ اس کا یہ کہ معاملہ کیا گیا ایران میں فقہ جعفری، اب افغانستان میں طالبان کے ذریعے سے فقہ حنفی، ہمارے ہاں بھی بعض حضرات کی رائے یہ بس ٹھیک ہے فقہ حنفی ہے اس کو نافذ کر دیا جائے. تو گویا کہ قانون سازی کا تو دائرہ خاص ہے ہی نہیں، کیا ضرورت ہے قانون سازی کی، لیجسلیشن. پہلی بات یہ سمجھ لیجئے کہ اسلامی ریاست عہد حاضر کے کا نظام خلافت میں لیجسلیشن، قانون سازی کا بہت وسیع میدان، بہت وسیع میدان. پہلی بات تو یہ کہ اکثر و بیشتر چیزیں مباح ہیں، حرام چیزیں تو گنتی کی ہیں، حرام چیزوں کو چھوڑ کر باقی سب مباحات ہیں. مباحات میں سے چوز کرنا، ظاہر بات ہے کہ اس میں عوامی رائے کو دخل ہونا چاہیے، لہذا لیجسلیشن کے لیے میدان موجود ہے. پھر یہ کہ انتظامی امور ہیں، بجٹ ایلوکیشنز ہیں، یہ ساری پالیسیز کون بناتا ہے، تو لیجسلیچر کی اپنی جگہ ضرورت ہے، وہ رہے گی، اور قانون سازی کا ایک بہت بڑا میدان ہے. لیکن یہ قانون سازی ہوگی کتاب و سنت کی حدود کے اندر اندر. اسی لیے دو آیت قرآن مجید کے جس میں فیصلہ کن ہے، سورہ حجرات کی پہلی آیت، یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم. اے اہل ایمان، اللہ اور اس کے رسول سے آگے مت بڑھو. وہ میں واضح کر چکا ہوں، وہ دائرہ ہے اللہ اور اس کے رسول کا، کتاب و سنت کا دائرہ ہے، اس کے اندر اندر، اس کے اندر اندر رہو. امرہم شورا بینہم، یہاں جو چاہے فیصلہ کر لو، لیکن یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرتے رہو، ان اللہ علیم خبیر سمیع علیم، اللہ تعالیٰ سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے.
اور یہ میں نے عرض کیا تھا یہ امرہم ہے, امرہم شورا بینہم, اور یہ ہے وہ بات جو علامہ اقبال نے کہی ہے کہ یہ جو پارلیمنٹ میں لوگ جو ہوں گے, ظاہر بات ہے سب علماء نہیں ہوں گے, لے مین بھی ہوں گے اس میں, اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ لے مین جو ہوتا ہے اسے حالات و واقعات, ایکسپرٹس ہیں, اکیڈمیشنز ہیں, وہ قرآن اور سنت کی باریکیوں کے اندر ہی ان کا سارا وقت گزر رہا ہے, وہ شاید حالات سے اتنے واقف نہ ہوں, فیکٹس آن دی گراؤنڈ جو ہے ان کے سامنے اتنے واضح نہ ہوں. لے مین جب شامل ہو جائیں گے تو جس کو ہماری فقہ میں استحسان کہا جاتا ہے, مصالح مرسلہ کہا جاتا ہے, یہ مسئلے جو ہیں عام عوامی مصلحتیں, عوام کی بہبود کے مسائل, یہ بھی لازماً اس میں کنٹریبیوٹ کریں گے تھرو دیز لے مین, اور اس سے یہ کہ اس پارلیمنٹ کے اندر, اس لیجسلیچر کے اندر قانون سازی ہوتی رہے گی. البتہ یہاں ایک سوال پیدا ہو جاتا ہے, اگر نزاع ہو جائے تو فیصلہ کون کرے گا؟ ایک شخص کہتا ہے کہ یہ قانون بنایا ہے اس عدالت نے, اس پارلیمنٹ نے, میرے نزدیک یہ حدود اللہ سے تجاوز ہے, شہری ہے وہ, ایک مسلمان ہے, میں یہ کہتا ہوں کہ یہ کتاب و سنت سے تجاوز ہو گیا ہے, یہ قانون کلی طور پر یا جزوی طور پر منافی ہے قرآن و سنت کے, ویئر شوڈ ہی گو؟ یہ ہے وہ بات کہ جزوی طور پر واضح کر دی گئی ہے سورہ نساء کی آیت نمبر 59 میں, لیکن اس میں ایک خلا ہے, اور وہ خلا ہے ابھی اس سوشل ایولیوشن کے ذریعے سے جو پر ہونے والی جگہ تھی اس کو اللہ تعالیٰ نے وہاں خالی رکھا ہے. میں چاہتا ہوں اس آیت کو اچھی طرح سمجھیے, یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم, اے اہل ایمان اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو اس کے رسول کی اور اپنے میں سے اہل الامر اولو الامر کی. یہاں نوٹ کرنے کی بات یہ ہے کہ اطیعوا تین کے ساتھ نہیں آیا, دو کے ساتھ آیا, دو شکلیں اور ممکن ہو سکتی تھیں, یا تو جیسے بریکٹ ہوتی ہے بریکٹ کے باہر اطیعوا ہوتا اور بیچ میں تینوں آ جاتی, اطیعوا اللہ والرسول واولی الامر منکم, اطاعت کرو اللہ کی اور اس کے رسول کی اور اپنے اولو الامر کی, اس میں بھی یہ تینوں برابر ہو جاتے, یا اطیعوا تیسری مرتبہ بھی آتا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم واطیعوا اولی الامر منکم, تب یہ برابر ہو جاتے, لیکن نہیں, اس فرق کو واضح کیا ہے, اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم, تکرار ہے اطیعوا کی اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ, اولی الامر کے ساتھ نہیں, اس لیے کہ مستقل بالذات اطاعت, مستقل بالذات مطلق اطاعت صرف اللہ اور اس کے رسول کی ہے, اولی الامر کی نہیں ہے. اولی الامر کے لیے پہلی شرط ہو گئی منکم, مسلمانوں میں سے ہونے چاہیے. اب ظاہر بات ہے کہ اس میں اللہ تعالیٰ نے وہ بحث کی نہیں کہ اگر غیر مسلم حکمران ہو تو کیا ہوگا, یہ چیز قرآن جو ہے انویسیج ہی نہیں کرتا, سوچتا ہی نہیں اس کے بارے میں, اس لیے کہ یہ مسلمانوں کی غیرت ایمانی کی گویا کہ نفی ہے, ان کے مر جانے کی دلیل ہے کہ وہ کسی غیر مسلم کے محکوم ہو کر رہ گئے. یہاں اولی الامر منکم اپنے میں سے, مسلمان ہونا تو لازم ہے اس کا, لیکن یہ کہ اس کی اطاعت مطلق نہیں ہے, تابع رہے گی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ, اب اولو الامر کہہ رہے ہیں کہ یہ قانون ہم پاس کر رہے ہیں اور یہ کتاب و سنت کی حدود کے اندر ہے, میں کہہ رہا ہوں نہیں ہے. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ, اگر تمہارا اختلاف ہو جائے, نزاع ہو جائے, جھگڑا ہو جائے کسی معاملے میں, فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ, تو لوٹا دو اللہ اور اس کے رسول کی طرف. اب اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹایا کیسے جائے گا؟ اللہ سے مراد اللہ کی کتاب, رسول سے مراد رسول کی سنت. رسول کے ہوتے ہوئے تو سوال ہی نہیں تھا, وہ تو رسول خود ہی فیصلہ کر رہے تھے, ظاہر بات ہے بات کے لیے بات ہو رہی ہے, رسول بھی موجود نہیں ہے اور اللہ کے اور ہمارے مابین بھی غیب کا پردہ حائر ہے, لہذا فردوہ اللہ والرسول ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الآخر ذلک خیر واحسن تاویلا, اگر تم واقعتاً اللہ پر اور یوم آخر پر ایمان رکھتے ہو تو یہ تمہیں طرز عمل اختیار کرنا چاہیے, یہ بہترین ہے اور نتیجے کے اعتبار سے بہت ہی نتیجہ خیز, صحیح نتائج پیدا کرنے والا ہے. اب یہاں خلا جو ہے اس کو سمجھ لیجئے, اللہ رسول کی طرف رجوع کرو کیسے, ادارہ کون سا ہے, وہ کس کے پاس جائیں, یہ ہے خلا جو سوشل ایولیوشن نے پر کیا ہے. عدلیہ, لیجسلیچر اپنی جگہ ہے, قانون سازی کر رہی ہے, اور جب دستور میں یہ طے ہوگا کہ نو لیجسلیشن کین بی ریپگننٹ ٹو دی قرآن اینڈ دی سنہ, تو جو بھی پارٹی ان پاور ہے یا جو بھی اس وقت حکومت ہے وہ اپنے حد تک کوشش کرے گی,
وہ اپنے ایکسپرٹس رکھے گی, ان کی کمیٹیز بنائے گی کہ کتاب و سنت کے اندر اندر ہی ہو, ورنہ تو یہ ایک ایکسرسائز ان فیوٹیلیٹی ہو جائے گی. عدالت میں جا کر کوئی چیلنج کرے گا اور وہ قلعدب ہو جائے گا, ڈن اینڈ وائڈ ہو جائے گا. لیکن انہوں نے پوری کوشش کر لی اپنی, پھر بھی ایک شخص کی رائے ہے کہ اس کے اندر تجاوز ہو گیا ہے, تو کوئی جگہ ہونی چاہیے, انسٹیٹیوشن ہونا چاہیے جو اس وقت موجود نہیں تھا. عدلیہ کے پاس جاؤ, وہاں ثابت کرو اپنی بات کہ یہ کتاب و سنت سے تجاوز ہے. اس لیے کہ عدلیہ جو ہے دستور کی کسٹوڈین ہے. اگر دستور کے اندر کچھ حقوق ہیں شہریت کے اور ایگزیکٹو نے کہیں چھاپا مارا ہے اس پر, کوئی شفون مارا ہے, تو کہاں جائے گا شہری؟ عدلیہ کے پاس. اسی طریقے سے اگر دستور میں لکھا ہوا ہے نو لیجسلیشن کین بی ڈن ریپگننٹ ٹو دی قرآن اینڈ دی سنہ, تو ظاہر بات ہے کہ اب اگر یہ میری رائے یہ ہے کہ اس میں ہوا ہے تجاوز ہوا ہے, تو لہذا عدلیہ جو ہے فیصلہ کرے گی. اب یہ ہے بڑا ایک ٹیکنیکل ایشو, اس کا فیصلہ جو ہے وہ عوامی جلسوں میں نہیں ہو سکتا, اس کا فیصلہ جو پارلیمنٹ میں جہاں لیمن بھی ہیں یہ فیصلہ نہیں ہو سکتا. لیکن یہ ہے کہ یہ فیصلہ ہوگا وہاں جہاں پر ٹیکنیکل بحث ہو سکتی ہے, جہاں وکلاء آئیں گے, جہاں ایکسپرٹس آئیں گے, جورس کانسلٹ آئیں گے, علماء آئیں گے, سب کے ساتھ آ کر دلائل دیں گے, فیصلہ ہوگا. لہذا یہاں پر صرف اصل جو چیز رہ جائے گی وہ کتاب اور سنت رہ جائے گی. یہ بڑا اہم مسئلہ ہے. تمام فقہ صرف نظائر کی حیثیت حاصل کر لیں گے. مستقل اطاعتیں صرف دو ہیں, اللہ اور اس کے رسول کی. نو لیجسلیشن کین بی ڈن ریپگننٹ ٹو دی قرآن اینڈ دی سنہ, باقی کوئی اور شے جو ہے مستقل بذات نہیں ہے. تمام فقہ ہیں یہ نظائر ہیں, امام شافعی کی یہ رائے ہے, امام ابو حنیفہ کی یہ رائے ہے, امام مالک کی یہ رائے ہے, جعفر صادق کی یہ رائے ہے, وغیرہ وغیرہ, آراء کی حیثیت سے وہ رہیں گی. لیکن یہ ہے کہ فیصلہ عدالت نے جو کرنا ہے وہ یہ ہے کہ آیا یہ شے کتاب و سنت کے منافی ہے یا نہیں. بس کتاب و سنت کے منافی نہیں ہے تو لیجسلیچر کو پورا اختیار حاصل ہے, اس نے جو قانون پاس کیا ہے وہ نافذ ہو جائے گا, کتاب قانون کا مستقل جز بن جائے گا. البتہ اس میں علامہ اقبال کی ایک بحث ہے اسی ریکنسٹرکشن میں, جس کا مطلب میں اشارہ کر دینا چاہتا ہوں. قرآن اور سنت کے بارے میں یہ جان لیجئے کہ قرآن لفظاً لفظاً مستقل ہے, دائم ہے. یہ سارا زور دے کر کیوں کہہ رہا ہوں میں؟ قرآن میں سے سوائے اس کے کہ کوئی آیت جزوی یا کلی طور پر خود قرآن کی دوسری آیت سے منسوخ ہو گئی ہو, منسوخ العمل ہو, وہ بات دوسری ہے. ورنہ قرآن کا ہر ہر لفظ دائمی ہے, قائم ہے, واجب التنفیذ ہے, واجب التعمیل ہے. یہ اتنا زور دے کر اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہمارے ہاں ایک نقطہ نظر یہ بھی ہے کہ قرآن سے بھی صرف اصول لینے ہیں, پرٹیکولرز, معین احکام جو ہے وہ در حقیقت قرآن کے خاص معاشرے کے لیے تھے. جیسے انکار حدیث کا فتنہ ہے کہ سنت در حقیقت عطی الرسول کا تقاضا یہ تھا کہ اپنے زمانے میں مرکز ملت کی حیثیت سے اور مسلمانوں کے امام ہونے کی حیثیت سے آپ کی اطاعت تھی صلی اللہ علیہ وسلم. یہ مستقل نہیں ہے, مستقل صرف قرآن ہے. یہ تو ایک درجہ تھا گمراہی کا. اس سے اگلے درجے کی گمراہی ہے کہ قرآن بھی اس کے پرٹیکولرز نہیں, اس کے معین احکام نہیں, اس کی بھی صرف جو اس کی اسپرٹ ہے, اس کا جو اصل روح ہے, اس کے جو اصول ہیں وہ لے لیے جائیں گے. باقی سمجھا جائے گا کہ جو پرٹیکولرز ہیں, چور کا ہاتھ کاٹ دو, یہ خاص ایک معاشرے کے لیے تھا, یا فلاں کی یہ حد ہے, یہ خاص معاشرے کے لیے تھی, یہ چیزیں خود مستقل بذات نہیں. یہ بہت گمراہ کن تصور ہمارے ہاں موجود ہے, ہر طرح کے لوگ ہمارے موجود ہیں. لیکن علامہ کی بھی ایک عبارت سے اشتباہ ہوتا ہے کہ شاید علامہ نے اس بات کی تائید کی. یہی وجہ ہے کہ میں نے 1967 میں جو مضمون لکھا تھا, جو بعد میں اسلام کی نشت ثانیہ کرنے کا اصل کام کے نام سے شائع ہوا بڑی تعداد میں, اور جو اس کے بعد میری پوری قرآنی تحریک جو ہے, قرآنی انجمن خدام القرآن, بلکہ انجمن ہائے خدام القرآن اور قرآن اکیڈمیز وغیرہ کے لیے گویا کہ وہ ایک مینیفیسٹو ہے, بنیادی دستاویز ہے, اس میں میں نے یہ لکھ دیا تھا کہ علامہ کے لیکچرز کا وہ حصہ کہ جو اسلامی اعتقادات اور ایمانیات کا اس بات کر رہا ہے, ہائر فلسفی, ہائر فزکس, ہائر سائیکالوجی کے حوالے سے, وہ تو نہایت قیمتی ہے, نہایت قیمتی ہے, نہایت قیمتی ہے. اور اس دور میں جو علم الکلام ہمیں مطلوب ہے اس کی ابتدائی کتاب ہے ہی یہ. لیکن یہ کہ اجتہاد کے بارے میں جو کچھ رائے انہوں نے ظاہر کی ہیں وہ محل نظر ہیں, میں نے اختلاف 1967 میں کر دیا تھا. لیکن اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے, قرآن اکیڈمی کے جو موجودہ ڈائریکٹر ہیں محمد سہیل عمر صاحب, انہوں نے تحقیق کی,
کہ علامہ کو مغالطہ ہوا شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے ایک عبارت سے جس کو مس کوٹ کیا مولانا شبلی نعمانی نے اپنی تصنیف الکلام میں. شاہ ولی اللہ کی عبارت میں سے کچھ جملے حذف کر دیے. پھر آخر میں جو اپنا نتیجہ تھا علامہ شبلی نے جو نکالا, جو بھی ان کا سر سید کے زیر اثر ان کے اوپر جو بھی اثرات پڑے ہوئے تھے اور جدید جو اقلیت آئی تھی سر سید کے دور میں اس سے جس حد تک وہ متاثر تھے, تو اس کے جو نتیجہ انہوں نے نکالا اسے بھی ایسے شائع کر دیا گویا کہ وہ بھی الفاظ جو ہے وہ شاہ ولی اللہ کے, اور علامہ نے اس سے دھوکہ کھایا اور اس کو کوٹ کر دیا. اگرچہ یہ ثابت کیا ہے پروفیسر سعید شیخ صاحب نے کہ علامہ اس پر مطمئن نہیں تھے, اس لیے کہ اس کے بعد بھی 1929 اور 30 میں بھی ان کی خط و کتابت اس ایشو پر ہوتی رہی ہے سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ سے, اور یہ کہ معلوم ہو رہا تھا کہ وہ اس پر پوری طرح جازم نہیں ہے. لیکن سن 28 کے خطبات میں وہ بات آ گئی ہے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے شکریہ کے مستحق ہیں یہ محمد سہیل عمر صاحب کے, انہوں نے بالکل بال کی کھال اتار کر اور پانی کا پانی اور دودھ کا دودھ بالکل علیحدہ کر دیا ہے. یہ جو چوتھی بحث ہے قانون سازی جدید اسلامی ریاست میں, اس کی ایک ذیلی بحث کے طور پر میں اجتہاد کے بارے میں بات کرنا چاہتا ہوں جو علامہ اقبال نے کی ہے, جس سے میں نے کہا تھا میں مجھے اتفاق ہے, 100% اتفاق ہے, لیکن اس کی اس تعبیر سے اتفاق نہیں ہے جو ہمارے سیکولر جو عناصر کر رہے ہیں ان میں سر خیل جو ہیں اس وقت وہ پسر اقبال ہیں خود. دیکھیے اجتہاد کے بارے میں تین اصطلاحات کو علیحدہ علیحدہ سمجھیے. ایک ہے حق اجتہاد, کس کو اجتہاد کا حق حاصل ہے. ایک ہے صلاحیت اجتہاد, کس کے اندر صلاحیت ہے. تیسرے ہے تنفیذ کی قوت, قوت نافذہ, یہ کس کے پاس ہے. اجتہاد میں کر رہا ہوں, کرتا رہوں, اپنی کتاب میں لکھ دوں گا, اپنے رسالے میں لکھ دوں گا, لکھتا رہوں, نافذ کون کرے گا اسے, میرے پاس تو اختیار نہیں ہے. قوت نافذہ کس کی ہے, سینکشن کس کے پاس ہے. اس اعتبار سے یوں سمجھیے اسلام میں واقعتاً کوئی کلرجی نہیں ہے. یہ نہیں ہے کہ کوئی شخص فلاں دارالعلوم کا آگے اس کے پاس سند ہے تو وہ اجتہاد کر سکتا ہے, ورنہ قطر نہیں. ہر مسلمان کو حق ہے اگر وہ اس کا مدعی ہے کہ میں نے واقعتاً صلاحیت حاصل کر لی ہے وہ رائے دے سکتا ہے. اجتہاد کا حق ہر ایک کے لیے, البتہ اس کے لیے صلاحیت ہے. صلاحیت میں وہ جو کہا جاتا ہے 14 علوم اور 16 علوم, قرآن مجید کو پڑھا ہو, قرآن کی عربی سے گہری ممارست ہو, اس دور کی عربی جاہلی شاعری سے انسان واقف ہو, حدیث کے ذخیرے پر نگاہ ہو, پھر یہ کہ ائمہ کرام نے جو اصول بنائے ہیں استنباط کے اور جو بھی استدلال ہے اس سے واقفیت ہو, پھر ان کی آراء جو ہیں ان کو جانتا, تبھی تو عالمی اجتہاد کرے گا. اور نہ صرف یہ بلکہ جدید تقاضوں سے واقف ہو. بڑے سے بڑا عالم بھی آج اجتہاد نہیں کر سکتا معاشیات کے میدان میں, اگر جدید معاشیات سے واقف ہی نہیں کیا اجتہاد کرے گا. وہ قرآن و حدیث کا ذخیرہ لے کر اپنے پاس بیٹھا رہے گا, اسے معلوم ہی نہیں آج کی بینکنگ کیا ہے, آج کی مالیات کیا ہیں, یہ کرنسی پیپر کرنسی کیا ہے, اور یہ جو اب یہ جو پلاسٹک کارڈ کی کرنسی بن گئی ہے, اور یہ کرنسی جو شکل بن گئی اس کی کیا صورت ہے. جو شخص یہ جانتا ہی نہیں وہ اجتہاد کیا کرے گا, خاک کرے گا. وہ جو علامہ اقبال نے کہا زجتہاد عالمانِ کم نظر اقتضا بر رفتگاں محفوظ تر, تو یہ عالمان کم نظر صرف وہ نہیں ہے کہ جو دین سے ناواقف ہوں, عالمان کم نظر وہ بھی ہے کہ جو دین سے تو واقف ہیں لیکن جدید حالات کا صحیح شعور نہیں رکھتے, وہ بھی کم نظر ہیں. اس لیے کہ اجتہاد تو کرنا ہے, اپلیکیشن کرنی ہے موجودہ ماحول میں موجودہ تقاضوں کے مطابق. تو یہ صلاحیت ہے اجتہاد دو طرفہ ہونی, یہ اپنی جگہ پر ہے. البتہ اصل مسئلہ جو ہے وہ ہے تنفیذ, قوت نافذہ کس کے پاس ہے. اس کے حوالے سے میں چاہوں گا کہ ذرا تین ادوار کو علیحدہ علیحدہ سمجھ لیجئے. خلفائے کرام خلفائے راشدین خود مجتہد بھی تھے, خود ہی نافذ کرنے والے بھی تھے. یہ تو ایک خاص, جیسا کہ میں نے عرض کیا یہ ریپلیکا آف خلافت راشدہ دنیا میں نہیں آ سکتا, یہ پانچویں جو ہے خصوصیت جو میں نے چار گنوائی تھی, پانچویں جو اب ریپیٹ نہیں ہو سکتی وہ یہ مجتہد مطلق تھے, اور پھر انہیں کے پاس اختیار تھا اس کی تنفیز کا. اب جب دور ملوکیت آیا ہے خاص طور پر جس کی کہ اصل شان جو ہے خلافت راشدہ کی اصل شان دور فاروقی میں ظاہر ہوئی ہے, ملوکیت کی اصل شان دور بنو عباس میں ظاہر ہوئی ہے. دور بنی عباس میں اب کیا ہوا, ملوکیت کے دور میں علماء اور فقہا ہیں اجتہاد کرنے والے, لیکن قوت نافذہ کس کے پاس ہے, بادشاہوں کے پاس. اب ذرا نوٹ کیجئے اس کے حوالے سے ہمارے دو عظیم ائمہ نے اس آفر کو قبول نہیں کیا,
امام ابو حنیفہ سے کہا گیا کہ آپ قاضی القضات بن جائیں اور آپ کے جو اجتہادات ہیں وہی قانون کا درجہ بن جائے. امام صاحب نے انکار کیا. ان کے انکار کی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ وہ اس حکومت کے ساتھ تعاون نہیں کرنا چاہتے تھے, لیکن یہ بات بھی انہوں نے کہی کہ ابھی اجتہاد ہو رہا ہے, اوروں کی بھی رائے ہے, اور بھی اجتہاد کر رہے ہیں, میں نہیں سمجھتا کہ مجھے یہ حق پہنچتا ہے کہ میرا اجتہاد جو ہے وہ قانون کا درجہ اختیار کر لے, باقی کے اجتہاد جو ہیں باقی حضرات کے وہ دب کر رہ جائے. یہی آفر امام مالک کو کی گئی, تمہاری موطا کو ہم بنا دیتے ہیں کتابی قانون آؤ, انہوں نے بھی انکار کر دیا. لیکن یہ کہ قاضی ابو یوسف نے وہ صورتحال جو ہے اس کو تسلیم کر لیا, قبول کر لیا. اب اس کی جو سب سے نمایاں مثال ہے وہ میں آپ کو دے رہا ہوں, وہ ہے دور عالمگیر میں. اورنگزیب عالمگیر رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے فتاوا ہمارے یہاں چلتے, فتاوا عالمگیری, تو کیا حضرت اورنگزیب عالمگیر مجتہد تھے؟ فتوے ان کے تھے؟ وہ تو ملوکیت ہے, بادشاہ ہے, قوت نافذہ اس کے پاس ہے, اس نے ہینڈ پکڈ علماء جمع کر لیے, وہ اپنے گورنروں کی رائے لی ہوگی, کسی کی رائے لی ہوگی, علماء کی کمیٹی بنا دی, آپ اجتہاد کریں. لیکن ظاہر بات ہے علماء کی اس کمیٹی کے پاس قوت نافذہ تو نہیں تھی, وہ نافذ تو نہیں کر سکتے تھے. نافذ کیا بادشاہ نے اپنے فرمان کے ذریعے سے, قوت نافذہ بادشاہ کی تھی, اور اس سے وہ فتاوی عالمگیری نافذ ہو گئے. اب عہد حاضر میں کیا ہوگا؟ قوت نافذہ پارلیمنٹ کے پاس ہوگی. لہذا کون سا اجتہاد کتاب قانون کا جز بنے گا یہ فیصلہ پارلیمنٹ کرے گی. یہ ہے وہ بات جو علامہ اقبال کہہ رہے ہیں. یہ نہیں کہ مطلق اجتہاد کا اختیار اس کو حاصل ہو جائے گا کہ اس کے اجتہاد کو چیلنج کہیں نہیں کیا جا سکے, اس لیے کہ پارلیمنٹ میں جہاں لے مین بھی ہوں گے, ان پڑھ بھی ہوں گے, جاہل بھی ہوں گے, یا تو یہ ہے کہ آپ اس کا جو بھی جو پبلک ریپرزنٹیشن کا دائرہ محدود کر دیجئے, صرف علماء جو ہیں وہی الیکشن لڑ سکیں اور صرف فقہائی آئیں میدان کے اندر, تو ظاہر بات ہے وہ جو روح جمہوریت ہے وہ ختم ہو جائے گی. تھیو ڈیموکریسی کا جو دوسرا ایلیمنٹ ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. پارلیمنٹ میں آنے دیجئے, لیکن پارلیمنٹ چوز کرے گی کون سا اجتہاد نافذ العمل ہوگا. ہو سکتا ہے پارلیمنٹ ہی میں کوئی عالم دین موجود ہو, وہ اجتہاد کر رہا ہے, لیکن آیا اس کا اجتہاد جو ہے اس پارلیمنٹ کی اکثریت کو قبول ہے؟ یا کوئی پارلیمنٹ سے باہر کا آدمی ہے, اس نے رائے دی ہے, ہو سکتا ہے پارلیمنٹ کی اکثریت اس کی رائے کو قبول کر لے. لیکن پارلیمنٹ کا قبول کرنا ہوگا کہ جس سے وہ کتاب قانون کا جز بنے گا, ورنہ وہ ایک علمی ایکسرسائز ہے, کرتے رہیے. یہ بات ہے جو علامہ نے کہی ہے اس کوٹیشن میں جو میں نے آپ کو پڑھ کر سنائی تھی. اجماع کی یہی شکل ہو سکتی ہے, اجماع یہی ہے کہ پارلیمنٹ میں عوام کے نمائندے بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے اس چیز کے اوپر اجماع کر لیا, اکثریت نے رائے دے دی ہے کہ یہ بات ٹھیک ہے, لہذا اجماع ہو گیا. البتہ یہ بات بالکل ٹیکنیکل ہے کہ آیا اس معاملے میں کتاب و سنت کے حدود سے کوئی تجاوز تو نہیں ہو گیا, یہ اجتہاد ہے یا کوئی تجدد ہے, کوئی نکل جانا ہے, بالکل نئی بات لا کر بدعت ہے, کوئی نئی چیز شامل کر دی گئی ہے, یا یہ واقعتاً اجتہاد ہے؟ اس کا فیصلہ یہ, جیسا کہ میں نے کہا, یہ ٹیکنیکل ایشو ہے, یہ پارلیمنٹ میں نہیں ہوگا, یہ عدالت میں ہوگا, کہ عدالت میں جا کر فیصلہ کیا جائے. کسی کی اگر رائے ہے وہ جائے چیلنج کرے اور عدالت فیصلہ کرے گی. یہ ہے اجتہاد کے بارے میں علامہ اقبال کی جو رائے ہے اس کی میری تعبیر, جس سے مجھے 100% اتفاق ہے. اب پانچویں مبحث میں میں نے دو مسائل کو لیا ہے جو ضمنی مسائل ہیں. پہلی بات یہ کہ آیا آج کی جدید اسلامی ریاست میں یا نظام خلافت میں یہ ون پارٹی گورنمنٹ ہوگی یا ملٹیپل پارٹی؟ عام خیال یہ ہے کہ ایک ہی پارٹی, تفرق اور تحزب اور یہ اور وہ, تو بالکل اسلام میں اجازت نہیں ہے. میرے نزدیک یہ کم علمی ہے, نافہمی ہے. جدید جو ریاست ہے اس میں پارٹیز کا ہونا ایک بہت اہم اس کا حصہ ہے. اس کے مینیفیسٹوز جو پبلک ایجوکیشن کا ذریعہ بنتے ہیں, آپ اپنے ہاں کے حالات پر قیاس نہ کیجیے, اصولی اعتبار سے سمجھیے. البتہ یہ کہ پارٹیز کے بارے میں دو تین باتیں واضح طور پر ہونی چاہیے کہ جو آج کے جو مروجہ معاملات ہیں ان سے جو بھی ڈیویشن ہوگی اسلامی ریاست میں. نمبر ایک یہ کہ پارٹی مینیفیسٹوز جو ہیں وہ بھی چیلنج کیے جا سکیں گے اسی بنیاد پر, ریپگننسی تو دی قرآن اینڈ سننا. کسی پارٹی کو اپنے منشور میں کوئی ایسی شے لانے کا حق حاصل نہیں ہوگا کہ جو کتاب و سنت کے منافی ہو. اس کے اندر ہی ہمیں سارا کھیل کھیلنا ہے, اسی کے اندر چوائس کرنا ہے, لیجسلیشن اسی کے اندر کرنی ہے, اسی کے لیے آپ الیکشن لڑنا چاہ رہے ہیں, اسی کے لیے آگے آنا چاہتے ہیں, تو آپ کے دستور میں بھی کوئی شے ایسی نہیں ہو سکتی کہ جو کتاب و سنت کے منافی ہو.
نمبر دو یہ کہ اب اگر یہ پارٹی ہے اس کا بھی منشور ہے کتاب و سنت کی حدود کے اندر اندر ہے, اس پارٹی کا بھی منشور ہے اس کا بھی منشور جو ہے کتاب و سنت کی حدود, اب ناؤ گو ٹو دی ماسز, ایجوکیٹ دم, لیجئے ان سے مینڈیٹ لیجئے. لیکن اس کے بعد پارٹی وپ جس درجے میں کہ چلتا ہے دنیا میں, اس کی ایک انتہا تو ہے جو ہمارے ہاں اب ہو گئی ہے, نواز شریف صاحب نے جو اپنے لیے فورٹیفیکیشن کی ہے, قلعہ بندی کی ہے, اس کو تو خیر رہنے دیجئے اس وقت, لیکن عام طور پر بھی میرے نزدیک اس میں ہمیں یہ ترمیم کرنی ہوگی. اگر کوئی رکن کسی پارٹی سے منتخب ہو کر آیا, اگر وہ منشور سے اب اختلاف کر رہا ہو, اس کی رائے بدل گئی ہے, ہی مسٹ ریزائن, کیونکہ پارٹی مینڈیٹ اس منشور کی بنیاد پر آیا. اگر کوئی ایشو ہے منشور سے متعلق تو اسے رائے دینی پڑے گی اسی کے حق میں, ورنہ وہ مستعفی ہو جائے. البتہ یہ کہ جس کا تعلق اس سے نہیں ہے, عام انتظامی معاملات ہیں, جس کا منشور سے تعلق نہیں ہے, اس میں کوئی پارٹی ویپ نہیں ہونا چاہیے, آزادی اپنے کانشنس اپنے ضمیر کے مطابق رائے دینی چاہیے, اس کی پھلی کھلی آزادی ہونی چاہیے. ان دو چیزوں کے ساتھ ملٹی پارٹی سسٹم آج کے ریاست کا ایک لازمی حصہ ہے, ضروری ہے, اور ڈیموکریسی جو بھی تھیو ڈیموکریسی میں ڈیموکریسی والا ایلیمنٹ ہے اس کا لازمی تقاضا ہے. دوسرا مسئلہ ہے اسلامی ریاست میں غیر مسلموں کا. اس میں یہ کہ اصولی بات تو میں آپ سے کہہ دینا چاہتا ہوں جو کڑوی ہے, انپیلیٹیبل ہے, آسانی سے حلق سے نیچے نہیں اترے گی. نظام خلافت کا اصل شہری مکمل شہری صرف مسلمان ہے. غیر مسلم بنیادی طور پر اصولی طور پر پروٹیکٹڈ مائنورٹی ہے. مولانا مودودی نے یہاں اصطلاح استعمال کی پروٹیکٹڈ سٹیزن, میں یہاں بھی اس کے اندر چاہتا ہوں کہ ترمیم کر دوں, پروٹیکٹڈ سٹیزن کوئی شے نہیں ہوتی. سٹیزن ہے تو سٹیزن ہے, پورا ہے. حقیقت میں وہ سٹیزن نہیں ہوتا اس معنی میں کہ اس کو بعض حقوق حاصل نہیں ہیں, بہت سے حقوق میں وہ بالکل مساوی ہے, جان مال عزت آبرو کی حفاظت جیسے مسلمان کی ویسے اس کی, عقیدے کی آزادی اس کو جیسے مسلمان کو ویسے اس کو, عبادت کی آزادی جیسے معبد مسلمان کا مسجد جو ہے حفاظت کی جائے گی ایسے ہی ان کے مندروں کی, ان کے سینگاگس کی اور ان کے چرچز کی حفاظت کی جائے گی, بلکہ وہ مقدم ہے. قرآن مجید میں سورہ حج کی ایک آیت کی روح سے تو وہ مقدم ہے, لَهُدِّمَتْ صَوَامِعُ وَبِيَعٌ وَصَلَوَاتٌ وَمَسَاجِدُ يُذْكَرُ فِي حَسْبُ اللَّهِ كَثِيرًا. مساجد کا ذکر بعد میں آیا, صوامع اور بیع ان کا تذکرہ پہلے ہو رہا ہے. تو یہ سارے اختیار ان کے فیملی لاز میں انہیں مکمل اختیار حاصل ہوگا, اپنی آبادی کو اپنی نوجوان نسل کو اپنا مذہب پڑھائیں اس کی تبلیغ کریں اس کی آزادی ہوگی, یہ ساری آزادیاں ہوں گی, تجارت کی آزادی ہوگی, صنعت کی آزادی ہوگی, ٹیکنیکل معاملات کے اندر تمام پروفیشنز جو ہیں اس کے اندر بھی ملازمتوں کے اندر برابر آ سکیں گے. دو لیولز پر وہ نہیں آ سکتے, نمبر ون لیجسلیٹو پروسیس میں وہ شامل نہیں ہو سکتے, اس لیے کہ لیجسلیشن کی بنیاد قرآن و سنت ہے, وہ نہ قرآن کے ماننے والے نہ سنت کے ماننے والے. اور نمبر دو ہائیسٹ لیول آف پالیسی میکنگ اس میں وہ شریک نہیں کیے جا سکتے. سیدھی سی بات یہ ہے کہ اسلامی ریاست یا نظام خلافت جس ملک میں بھی قائم ہوگا اس کی ہائیسٹ پالیسی پرائیورٹی نمبر ون یہ ہوگی کہ اس نظام خلافت کی توسیع ہو, اس کو ایکسپورٹ کیا جائے, اس کی ایکسٹینشن ہو, اس کو گلوبل بننا ہے جس کی خبر دی ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو جہاں سے بھی اس کا آغاز ہوگا اس کی ٹاپ پالیسی میں پرائیورٹی نمبر ون ہے ایکسپورٹنگ آف دیٹ ریولیوشن. غیر مسلم ظاہر بات ہے کہ وہ اس میں آپ سبسکرائب نہیں کر سکتا, آپ کی اس رائے میں اس کی مرضی شامل نہیں ہو سکتی, ان دو لیولز کے اوپر ان کو آپ شریک نہیں کر سکتے. اس اعتبار سے میں کہتا ہوں وہ فل سٹیزن نہیں, باقی ہر اعتبار سے برابر. البتہ یہ کہ یہ تو ہے اصولی بات جو میں نے عرض کی ہے, عملی اعتبار سے اس میں کچھ شکلیں اختیار کی جا سکتی ہیں, جس کے لیے کہ میثاق مدینہ کا حوالہ بھی ڈاکٹر جاوید اقبال بھی دیتے ہیں بار بار, ہمارے ہاں جاوید غامدی صاحب نے بھی اس کا حوالہ دیا ہے, اگرچہ وہ حوالہ تو میرے نزدیک جس رنگ میں وہ دے رہے ہیں غلط ہے, لیکن یہ کہ کچھ حالات کے اندر ایسا ہو سکتا ہے کہ اس طرح کی کسی شکل کو اختیار کر لیا جائے, وہ میں پاکستان کے معروضی حالات کے تحت کچھ بات عرض کروں گا. اب چھٹا مبحث ہے میرا, پاکستان کے معروضی حالات کیا ہیں. نمبر ایک, اللہ کی حاکمیت یہاں طے ہو گئی تھی 12 مارچ 1949 کو, گویا کہ اصولی اعتبار سے نظام خلافت اس ملک میں اس وقت سے قائم ہے, لیکن یہ ایسا ہی نظام خلافت ہے جیسے ہم میں سے اکثر مسلمان ہیں, مسلمان تو ہیں
لیکن اللہ اور اس کے رسول کے احکام کے کتنے کچھ پابند ہیں۔ انڈیویجول سطح پر جو ہماری اکثریت کا حال ہے وہی سمجھ لیجئے کہ اس وقت سے نظام خلافت کا حال ہے، لیکن اصولی اعتبار سے حاکمیت خداوند، سوورنٹی بلانگز ٹو اللہ، اینڈ دی اتھارٹی دیٹ وی ہیو از ڈیلیگیٹڈ، یہ ہماری نہیں ہے، ڈیلیگیٹڈ ہے، ڈیلیگیٹڈ پاورز ہیں، وچ اٹ کین بی ایکسرسائزڈ اونلی ود ان دی لمٹس پرسکرائبڈ بائی دی ریئل سوورن۔ اسی کا نام خلافت ہے، اصولی اعتبار سے خلافت ہمارے یہاں طے ہے۔ اس سے آگے بڑھ کر دفعہ 227 جو ہے وہ بھی اس کی جو عملی امپلیمنٹیشن ہے اس کی بھی لیے میں سمجھتا ہوں کہ سورہ حجرات کی پہلی آیت کی صحیح ترین تعبیر جو ہے دستوری زبان میں وہ اس دفعہ میں موجود ہے، نو لیجسلیشن ول بی ڈن ریپگننٹ ٹو دی قرآن اینڈ دی سنہ۔ یہ دوسری بات ہے کہ اسے باندھ دیا ہے آئیڈیالوجی کونسل کے ساتھ، اور اس کی جو ہے امپلیمنٹیشن یہ ہوگی کہ آئیڈیالوجی کونسل ایکسرسائز کرتی رہے گی، رپورٹیں پیش کرتی رہے گی، بس اس کے علاوہ یہ کہ اس کی امپلیمنٹیشن کی کوئی ضمانت نہیں، ان کا کیا حشر ہوگا، ان کی سفارشات کا کوئی تذکرہ نہیں، سرے سرے اس میں صرف یہ کیا جائے کہ اس کو وہاں سے کاٹ کر اور قرارداد مقاصد ضیاء الحق صاحب دستور کا حصہ لے آئے ہیں 2A، اس دفعہ کو 2B کی حیثیت سے شامل کر دیا جائے کہ یہ اس ڈیوائن سوورنٹی کی امپلیمنٹیشن کی اس کی وضاحت ہے، نو لیجسلیشن ول بی ریپگننٹ ٹو دی قرآن اینڈ دی سنہ۔ تیسری شکل جو پیدا کی فیڈرل شریعت کورٹ کی وہ بھی میرے نزدیک صحیح ترین صورت ہے، اگرچہ میرے نزدیک یہ عبوری دور ہے جس میں ہمیں ایک علیحدہ کورٹ کی ضرورت ہے، ورنہ یہ کہ ہماری جوڈیشری رفتہ رفتہ انشاءاللہ وہ پوری ایسد جو ہے اس فنکشن کو لے سکے گی کہ وہ طے کرے کہ آیا کوئی شے کتاب و سنت کے منافی ہے یا نہیں، لیکن بہرحال اگر اسپیشل کورٹ بنائی گئی ہے تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے۔ اس پہلو سے اس میں جو پابندیاں عائد کی گئیں وہ ختم کر دی جائیں، کوئی چیز کتاب و سنت سے ماورا نہ ہو، کوئی چیز قطعاً بلا استثناء کتاب و سنت کی بادہ دستی، لہذا اس فیڈرل سرکٹ کورٹ کے دائرے میں اس کے دائرہ اختیار پر جو حدود ہیں تحدید ہے وہ ختم کر دی جائے۔ نمبر دو یہ کہ اس کے ججز کا سٹیٹس جو ہے وہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے ججز کے مساوی کیا جائے، اس میں علماء ججز کی تعداد معتدبے بنائی جائے، یہ تین کام کر دیے جائیں، تو یہ تین کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس، اور نمبر دو سود کے انسداد، اس کے ذریعے سے یہاں پر وہ انقلاب آ سکتا ہے جسے حمید گل صاحب نے کہا تھا سافٹ ریولوشن، اور 8 دن پہلے یہاں پر اسی جگہ پر وہ کہہ کر گئے ہیں کہ اب میں مایوس ہو گیا ہوں، سافٹ ریولوشن یہاں نہیں آ سکتا، ہارڈ ہی آئے گا۔ لیکن یہ ہے کہ اصل میں جب ہم نے یہ مطالبہ رکھا تھا موجودہ حکومت کے سامنے 1997 کے الیکشن کے نتائج کے بعد کہ اب میدان میں آئیے، یہ تین کام کر گزریے، تو اس کے بعد انہوں نے کہا تھا تبصرہ کرتے ہوئے کہ اگر یہ ہو جائے تو واقعہ یہ کہ یہ سافٹ ریولوشن ہوگا۔ اب اس کے بعد چوتھی چیز جو اس میں شامل کرنے کی ہے وہ پارٹیاں ہیں، ان کا منشور ہے، وہ منشور جو ہے اس کی اسکرٹنی ہونی چاہیے، وہ بھی فیڈرل شریعت کورٹ کے تحت۔ صدر جس کو کہ اب خلیفۃ المسلمین کہا جائے گا، خلیفۃ المسلمین پاکستان، پاکستان کے مسلمانوں کا خلیفہ، یہ خلیفۃ المسلمین ہے، خلیفۃ اللہ نہیں ہے، یہ خلیفۃ الرسول نہیں ہے، خلیفۃ المسلمین ہے۔ جیسے پاپولر سوورنٹی ایکسرسائز ہوتی ہے، کس طور سے پاپولر سوورنٹی تولا تولا ماشا ماشا ہر سٹیزن کے پاس ہے، لیکن وہ ڈیلیگیٹ کرتے ہیں اپنے اس اختیار کو، سوورنٹی کو، اپنے الیکٹڈ نمائندوں کے پاس، اور وہ پھر اس کے ذریعے سے سوورنٹی کو ایکسرسائز کرتے ہیں۔ اسی طرح یہ خلافت المسلمین ہے، حضرت عمر کے الفاظ میں امر المسلمین، فمحذرهم هؤلاء الرهط الذين يريدون ان يغصبوا امر المسلمين، تو امر المسلمین جو ہے مسلمانوں نے منتخب کر کے ڈیلیگیٹ کرنی ہے اپنی خلافت اس خلیفہ کو، لہذا وہ خلیفت المسلمین ہے، اور جس ملک میں بھی یہ نظام پہلے قائم ہوگا اس ملک کے مسلمانوں کا یہ خلیفہ ہے، نائب ہے، اس ملک کے مسلمانوں نے اپنا حق خلافت یا اپنا اختیار خلافت جو ہے اس کو سونپ دیا ہے۔ اس کے لیے یہ کہ پہلی بات مسلمان ہونا شرط، ظاہر بات ہے منکم ہے، مرد ہونا لازم، اور جو شخص بھی اس کے لیے میدان میں آئے اس کی بڑی ہی تھورو اور سٹرکٹ سکریننگ ہو، تزکیت الشہود کے بل پر، اسی کی بنیاد پر اس کا کردار، وہ جو 62-63 کی دفعات جس کو قاضی حسین احمد صاحب جو ہیں اب وہ بہت کافی اس کا تذکرہ کر رہے ہیں، وہ یہ کہ سب کے لیے ہے یا نہیں ہے، لیکن اس صدر کے لیے تو لازماً اس چھلنی کے اندر سے گزر کر اس کو آنا چاہیے ورنہ نہیں۔
اور عمر 40 سال سے کم نہ ہو اذرو قرآن، حتی اذا بلغ اشدہ بلغ 40 سنتن قال رب اوزنی نشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی. البتہ اس میں ووٹ ہر مسلمان مرد اور عورت کو حاصل ہوگا. اس کے لیے امام ابو حنیفہ کا یہ قول ہے، المسلم کفو لکل مسلم. یہ جو بعض ہمارے حضرات کا خیال ہے مسجدوں کے اندر رجسٹر رکھے ہوں گے اور صرف نمازی حضرات ووٹ دیں گے اور یہ ہوگا اور وہ ہوگا، یہ باتیں جو ہیں نہ ہونے والی ہیں، بڑی ناسمجھی کی دلیلیں ہیں. ناسمجھی کی دلیلوں کا عالم تو یہ ہے کہ ہمارے ہاں کئی سال پہلے ہم نے ایک سیمینار کیا تھا تو ایک بڑے مفتی صاحب معروف یہاں کے، انہوں نے فرمایا تھا خلافت آسان ترین کام ہے، تمام عالم اسلام کے ہیڈز آف دی سٹیٹس کی ایک کاؤنسل بنا دی جائے، ایک ایک سال کے لیے ان میں سے ایک کو وہ منتخب کر لیا وہ خلیفہ ہو جائے گا. اس سے بھی بڑا کثیفہ یا لطیفہ ہوا تھا مصطفیٰ کمال پاشا کے ساتھ. جب یہ تنسیخ خلافت کا آخری مرحلہ آ رہا تھا تو کچھ علماء بیچارے دردمند مسلمان گئے، خدا کے لیے یہ نہ کرو، ہم تمہیں خلیفہ مان لیتے ہیں، تم خلیفہ. انہوں نے کہا اچھا میں خلیفہ ہوں تو کیا یہ سارے جو مسلمان ممالک میں بادشاہ ہیں اور یہ حکومتیں میرا حکم مانیں گی؟ کہ نہیں حکم تو نہیں مانیں گی. تو پھر خلافت لو جا اٹھا کے اپنے. تو یہ تو تصورات ہیں کہ جو بھی ہوتے ہیں. اب یہ کہ مسجدوں میں حاضری ہو رہی ہو اور اس کے اعتبار سے کون ووٹر ہے کون نہیں ہے، یہ چیزیں ہونے والی نہیں ہیں. فاسق و فاجر اور متقی، یہ قانون کی سطح پر برابر ہیں، دستور کی سطح پر برابر ہیں. فاسق و فاجر اور کسی کا متقی ہونا اور زاہد ہونا اور عابد ہونا، یہ اللہ کے ہاں ہے. یا یہ کہ اس کو انسان جب ووٹ دے رہا ہو تو دیکھے کہ کون متقی ہے. لیکن یہ ہے کہ ووٹ دینے والا جو ہے وہ تو جیسے کہ ایک مسلمان اگر فوت ہوتا ہے تو اس کے اگر دو بیٹے ہیں اور ایک بیٹا بڑا زاہد و عابد ہے اور ایک فاسق و فاجر ہے تو وراثت تو دونوں کو برابر ملے گی. وراثت میں فرق نہیں ہو سکتا کہ یہ تہجد گزار تھا اس کو زیادہ حصہ دو اور یہ تو نماز بھی گھنٹے دار پڑھتا تھا اس کو کم دو، نہیں، وراثت پوری ہوگی. یا تو زیرو ہوگا آل اور نن لیول، مسلمان ہے تو سارے حقوق اسے حاصل ہیں، مسلمان نہیں رہا تو سارے حقوق غصب ہو جائیں گے. المسلم کفو لکل مسلم. اور اس سلسلے کی آخری بات یہ ہے کہ پاکستان کے موجودہ معروضی حالات میں کوئی حرج نہیں ہے، اس لیے کہ اتنی کم تعداد ہے غیر مسلموں کی یہاں پر کہ وہ اثر انداز نہیں ہو سکتے. اگر یہاں پر جوائنٹ الیکٹوریٹ بھی ہو جائے تو کوئی حرج نہیں، غیر مسلم پارلیمنٹ میں پہنچ جائیں تو، جبکہ لکھا ہوا دستور میں یہ ہے کہ نو لیجسلیشن ریپگننٹ ہوتی قرآن نہ سننا، تو ان کی وہاں پر ان کی موجودگی جو ہے، اگر زیادہ بڑی تعداد ہو تو ان ڈائریکٹ انفلوئنسنگ کا جو ہے وہ امکان پیدا ہو جائے گا، پھر صورتحال مختلف ہوگی. لیکن پاکستان کے جو بھی اس وقت کے معروضی حالات ہیں ان میں غیر مسلموں کی تعداد اتنی کم ہے کہ اس میں اگر جوائنٹ الیکٹوریٹ بھی ہو تو قطعاً کوئی جو ہے اس سے نقصان واقع نہیں ہوگا، بلکہ یہ بڑی غیر منطقی سی بات ہے. اتنے لمبی لمبی ان کی کانسٹیچوئنسیز بن جاتی ہیں ان کرسچنز کی بھی اور قادیانیوں کی بھی کہ واقعتاً وہ انمینیجیبل ہے. اس حوالے سے اگر اس وقت جو صورتحال ہے تو اس میں اگر میثاق مدینہ کو ہم اپنے لیے ایک دلیل کے طور پر استعمال کر لیں تو کوئی حرج نہیں ہے. البتہ یہ ہو سکتا ہے کہ ہر مذہب کے پیروؤں کے لیے ان کی اپنی ایک کنسلٹیٹیو باڈی ہو تاکہ حکومت جو ہے ان سے متعلق معاملات میں ان سے مشورہ کر سکے. اب آخری بحث پر ہم آ گئے، اب جگر تھام کے بیٹھو، کیسے قائم ہو یہ؟ دیکھیے اس کے لیے اصولی بات تو یہ ہے کہ سوائے منہج انقلاب نبوی کے اس کا کوئی اور طریقہ کار ممکن نہیں ہے. وہ سافٹ ریولیوشن بہرحال ہمارا فرض تھا، الدین و النصیحہ کی حد تک ہم نے اس فرض کو ادا کیا اور آئندہ بھی کرتے رہیں گے، جب تک ان میں سننے کی تاب ہے ہم سناتے رہیں گے. فذکر انما انت مذکر لست علیہم بمسیطر، فذکر ان نفعت الذکرہ سیذکر من یخشى ویتجنبها الاشقى. ہمارا کام ہے تذکیر، نصیحت، الدین و النصیحہ. لیکن اصل بات یہ ہے کہ جو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے فرمائی تھی، لا یصلح آخر هذه الامة الا بما صلح به اولها، اس امت کے آخری حصے کی اصلاح نہیں ہو سکے گی مگر صرف اسی طور پر جس کے پہلے حصے کی اصلاح ہوئی تھی. امت کا پہلا حصہ بھی اس حدیث کی روح ہے کہ جو اس کتاب سے کہ اگر آپ کو نے پڑھی ہوگی یا پڑھ لیں گے، پہلا حصہ بھی دور نبوت کے بعد خلافت علی منہاج النبوہ اور آخری دور بھی خلافت علی منہاج النبوہ. تو خلافت علی منہاج النبوہ کا پہلا دور جس طور سے آیا تھا دوسرا دور بھی صرف اسی طور سے آ سکتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہی طریقہ ہے کہ جس کو پلان کیا جا سکتا ہے،
باقی یہ تو امکانات تو ہوتے ہیں، کسی وقت فوج میں سے کوئی ایسا شخص کھڑا ہو جائے، آخر سوڈان میں جو ہوا ہے، لیکن جو پلان کیا جا سکتا ہو اس کے حوالے سے میں چاہوں گا کہ یہ جو چار ورقہ آپ کے پاس ایک اور ہے تنظیم اسلامی کا منشور والا، اگر آپ اسے کھول لیں تو اچھا ہے، پانچواں صفحہ اس کا، اس میں یہ سمجھ لیجئے کہ یہ ایک منشور ہے تنظیم اسلامی کا، اور وہ جو پڑھ کر سنائے تھے وہ ہیں مقاصد تحریک خلافت کے، تحریک خلافت ہے صرف تمہیدی، لوگوں کو خلافت سے آشنا کرنا، پبلک ایجوکیشن، اس کی برکات کیا ہیں، وہ کیسے آئے گا، لیکن وہ جماعت کے جو اس کو قائم کرنے کی جد و جہد کرے گی وہ تنظیم اسلامی ہے، لہذا تحریک خلافت میں اس کے قیام کا ذکر کہیں نہیں ہے، یہ اس کے تمہیدی، جیسے انجمن خدام القرآن میں نے قائم کی تھی پہلے 1972 میں، وہ اس کا اپنا ایک معین جو ہے وہ دائرہ کار ہے، اس کے تحت جو ہے اکیڈمیز بنی، قرآن کالج بنے، وہ اپنا ایک دائرہ ہے، تنظیم اسلامی ہے کہ جو اس خلافت کے نظام کو قائم کرنے کے لیے ایک جماعت کی حیثیت رکھتی، اور اس کو یوں سمجھیے کہ جیسے تحریک پاکستان تھی اور جماعت مسلم لیگ تھی، اسی طرح تحریک خلافت کو لے کر اس وقت اس ملک میں چل رہی ہے تنظیم اسلامی، اس نے جو طریقہ کار لکھا ہے اس کو سمجھ لیجئے، میرے ساتھ پڑھ لیجئے، اسلامی انقلاب یعنی قیام نظام خلافت کے لیے تنظیم اسلامی کے پیش نظر طریقہ کار یہ ہے کہ جو لوگ، اب یہ ہے شرط لازم، جو لوگ اللہ کی رضا اور آخرت کی فلاح کے حصول کے لیے سر دھڑ کی بازی لگانے کو تیار ہو، جو لوگ بغیر کچھ کیے جنت کے ٹھیکے دار بنے ہوئے ہوں ظاہر بات ہے ان سے گفتگو نہیں ہے، جو لوگ جانتے ہیں کہ نہیں جنت کمائی جاتی ہے اس کے لیے محنت اور مشقت ہے، سر دھڑ کی بازی بھی لگائی جائے گی، اللہ کو راضی کرنے کے لیے جانے بھی دینی پڑتی، وہ نمبر ایک کیا کرے، سب سے پہلے خود پوری طرح مسلمان اور حقیقی معنی میں اللہ کے بندے بنے اور اپنی ذات اور اپنے دائرہ اختیار میں شریعت اسلامی نافذ کریں، اور اس کے لیے اپنے نفس کے خلاف بھی جہاد کریں اور بگڑے ہوئے ماحول سے بھی مردانہ وار کشمکش کریں اور دوسروں کو بھی مقدور بھر اس کی دعوت دیں، نمبر دو باہم دینی اخوت اور ایمانی رشتوں میں بند کر آپس میں نہایت رحیم و شفیق اور دین کے باغیوں اور مخالفوں کے خلاف سیسا پلائی ہوئی دیوار بن جائیں، نمبر تین کسی ایسے شخص کے ہاتھ پر ہجرت و جہاد اور سم و طاعت فی المعروف کی بیعت کر کے ایک جماعتی نظام میں منسلک ہو جائیں جس کی رائے میں پختگی اور خلوص و اخلاص پر انہیں اعتماد ہو، اور اس طرح جو اجتماعی قوت وجود میں آئے وہ، نمبر ایک جب تک یہ قوت مناسب مقدار میں جمع نہ ہو جائے تن منتھن کے ساتھ اسی دعوت و تربیت اور تنظیم کی توسیع اور مضبوطی کی کوشش میں لگے رہیں، اور سب سے زیادہ توجہ اپنی اور اپنے ساتھیوں کی اصلاح اور تزکیے پر مرکوز رکھیں، نمبر دو اس دوران میں تحریر و تقریر کے ذریعے بھلائی کی دعوت دیتے رہیں، برے کاموں سے روکتے رہیں، لیکن نہ ملکی انتخابات میں حصہ لیں نہ ہی کسی سیاسی ہنگامے میں فریق بنیں، وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّتٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، نمبر تین اس پورے عرصے میں کسی نکتہ چینی اور تمسخر سے بددل نہ ہوں، نہ کسی جبر و تشدد کے خلاف کسی خوف کھائیں، بلکہ کامل صبر و تحمل سے کام لیں اور ہرگز کوئی جوابی کارروائی نہ کریں، اور جب مناسب قوت فراہم ہو جائے تو راست اقدام کے طور پر، اسلام نے جن برائیوں کی نشاندہی کی ہے یعنی منکرات، ان کا قلع کما کرنے کے لیے کمر کسنے، اس کے لیے جلسوں، جلوسوں، مظاہروں، ناکہ بندیوں، پکٹنگ کی شکل میں اپنی طاقت کے مظاہرے کے لیے تمام جدید ذرائع استعمال کریں، اس شرط کے ساتھ کہ یہ سب کچھ پرامن ہو اور اس میں ان کی جانب سے کوئی تشدد نہ ہو، اور اگر ان پر تشدد کیا جائے تو کمال صبر و استقلال کا مظاہرہ کریں، حتیٰ کہ اس راہ میں جان دے دینے کو سب سے بڑی کامیابی سمجھیں، اس پہم کشمکش اور جہاد فی سبیل اللہ میں یا حق کا بول بالا ہو جائے یا شہادت کی موت نصیب ہو جائے، یہ ہے طریقہ کار، البتہ یہ کہ اگر اس طریقہ کار پر عمل پیرا ہونے کی لیے ایک معتدب تعداد میں جماعت وجود میں نہیں آتی، ہم تو اسی کوشش میں لگے ہوئے ہیں، تقریباً چوتھائی صدی مجھے ہو گئی ہے کہ اس طرح کی ایک جماعت وجود میں آئے، پلاننگ کی جا سکتی ہے تو صرف اس طور پر، اور یہی ہے جو طریقہ ماخوذ ہے، مستنبط ہے منہج نبوی سے، لیکن اگر یہ نہ بھی ہو تو مجھے دو باتوں کا یقین ہے، ایک تو جیسے یہ پورا قافلہ انسانی خواہی نہ خواہی، چاہے یا نہ چاہے، اسے شعور ہو یا نہ ہو، کشاں کشاں جا رہا ہے اسی نظام خلافت کی طرف، افراد و تفرید کے دھکے کھا رہا ہے،
ملوکیت سے نکلا، جاگیرداری سے نکلا، جمہوریت میں آیا، جمہوریت نے ایک کیپیٹلسٹ سوسائٹی کی شکل اختیار کر لی، ڈکٹیٹرشپ آف دی کیپیٹلسٹ، اس کا رد عمل ہوا، ایک اور جو ہے وہ مشرق و مغرب کی چھلانگ، کمیونزم کا تجربہ کیا، وہ بھی ناکام ہوا ہے، یہ دھکے کھاتا ہوا انسان ایک طرف جا رہا ہے، ہر کجا بینی جہان رنگ و بو، ہاں کہ اس خاکش بروئے دارزو، یا ذنور مصطفیٰ اورا بہاش، یا ہنوز اندر تلاش مصطفیٰ، یہ جا رہا ہے۔ اسی لیے علامہ اقبال نے کہا تھا ابلیس کی زبان سے، عصر حاضر کے تقاضاؤں سے ہے لیکن یہ خوف، ہو نہ جائے آشکارا شرع پیغمبر کہیں، یہ عصر حاضر کا تقاضا ہے، ہیومینٹی جا رہی ہے ادھر کشاں کشاں۔ اسی طریقے سے پاکستان بھی گاؤ آمد و خر رفت، و خر آمد و گاؤ رفت کے الٹ پھلٹ جو ہیں وہ ہوتے رہیں گے، لیکن یہ کہ رفتہ رفتہ اسے اسی طرف جانا ہے، یہ شدنی ہے، یہ اٹل ہے، یہ ڈیسٹنی ہے، یہ بالکل وہی لفظ میں استعمال کر رہا ہوں جو 1930 میں علامہ اقبال نے استعمال کیا تھا، کہ یہ ڈیسٹنی ہے کہ ہندوستان کے شمال مغرب میں ایک آزاد مسلمان ریاست قائم ہوگی۔ اسی معنی میں عرض کر رہا ہوں، یہ ڈیسٹنی ہے کہ اس خواب جو دیکھا تھا اقبال نے جس ملک کا، اس میں یہ نظام خلافت، تا خلافت کی بنا دنیا میں ہو پھر استوار، لا کہیں سے ڈھونڈ کر اسلاف کا قلب و جگر، یہ کام جو ہے اس ملک کے اندر ہو کر رہے گا۔ اور یہ بات بھی میں آپ سے عرض کر دوں کہ جیسے قرآن مجید میں سورہ فتح میں صحابہ کے بارے میں فرمایا گیا، وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا، اللہ تعالیٰ نے تقویٰ کی بات ان کے ساتھ چمکا دی تھی، لازم کر دی تھی، اور وہ اس کے اہل بھی تھے، حق بھی تھے، سب سے بڑھ کر حقدار بھی تھے اور اہل بھی تھے۔ اسی طرح جان لیجئے کہ عہد حاضر کی صحیح ایک ماڈل اسلامی ریاست، ماڈل نظام خلافت اس دور کا، جس کے لیے میں نے بارہا حوالہ دیا ہے ڈاکٹر جاوید اقبال کے اس قول کا، کہ وہ جب دورہ کر کے آئے تھے مشرق وسطیٰ کی ریاستوں کا، جو ترکی اسٹیٹس آزاد ہوئی ہیں یو ایس ایس آر کے خاتمے کے بعد، تو انہوں نے کہا تھا واپس آ کر ایک ملاقات میں کہ جہاں میں گیا انہوں نے یہ کہا، وی نیڈ اے ماڈل اسلامک اسٹیٹ، دی سعودی ماڈل از ناٹ ایکسیپٹیبل ٹو اس، اٹ از بیسڈ آن منارکی، ان دی سیم وے دی ایرانیئن ماڈل از آلسو ناٹ ایکسیپٹیبل ٹو اس، اٹ از بیسڈ آن تھیوکریسی، وی نیڈ اے ریئل اسلامک ماڈل۔ ریئل اسلامک ماڈل پیدا کرنے کی صلاحیت پھر واقع اگر ہے پوری دنیا میں، پورے عالم اسلام میں، صرف اور صرف پاکستان میں ہے، کان احق بہا واہلہا، یہ ملک ہے کہ جو اس کا حقدار بھی ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ 400 برس کی تاریخ پیچھے ہے، 1000 برس تک تمام مجددین عالم عرب میں پیدا ہوئے، 11ویں صدی سے وہ سلسلہ پورا کا پورا مرکوز ہو گیا جنوبی ایشیا میں۔ ڈاکٹر علی شریعتی نے بھی کہا اور مالک ابن نبی نے بھی کہا، دو بڑے بڑے یوں سمجھیے کہ جائنٹ انٹلیکچوئلز، جنہوں نے کہا ہے کہ اسپرچل اینڈ انٹلیکچوئل سینٹر آف گریویٹی آف دی مسلم اما شفٹڈ ٹو دی ساؤتھ ایشیا۔ علامہ اقبال کے بارے میں جو کچھ کہا، جن کے بارے میں کہ ملک الشعراء بہار نے یہ کہا علامہ اقبال کے بارے میں، عصر حاضر خاصہ اقبال گشت، واحد کس صد ہزارہ برگزشت، یہ دور تو اقبال کا دور ہے، عصر حاضر خاصہ اقبال گشت، یہ اکیلا جو ہے لاکھوں پر بھاری ہے، لاکھوں سے بازی لے گیا۔ اور اس اقبال نے کہا تھا، میرے عرب کو آئی ٹھنڈی ہوا جہاں سے، میرا وطن وہی ہے، میرا وطن وہی ہے۔ اس کے لیے بھی جو احادیث ہے وہ نوید خلافت والے اس کتابچے میں وہ احادیث بھی موجود ہے، عرب سے مشرق کی طرف سے فوجیں جائیں گی، معلوم ہوا کہ یہاں مشرق میں کوئی حکومت پہلے قائم ہوگی، خلافت کا نظام قائم ہوگا، یہی سے وہ فوجیں جائیں گی کہ جو یروشلم کو آزاد کرائیں گی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہو کر جو یہودیوں سے آخری مارکہ جب ہوگا، اور یہی سے وہ فوجیں جائیں گی کہ جو عرب میں حضرت مہدی کی حکومت کو مستحکم کریں گی۔ تو معلوم ہوا کہ اس سے پہلے اس علاقے میں یہ معاملہ ہو چکا ہوگا۔ اصل بات یہ ہے کہ یہ تو ہے اللہ تعالیٰ کا فیصلہ، شدنی امر ہے، واللہ غالب علی امرہ، راز خدائی ہے یہ، کہہ نہیں سکتی زباں، واللہ غالب علی امرہ ولکن اکثر الناس لا یعلمون۔ ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہم اس میں کتنا کچھ حصہ ڈال کر اپنے لیے کتنی کچھ عاقبت کی کمائی کر رہے ہیں، یہ تو ہونا ہے، ہو کر رہے گا، اٹل ہے، شدنی ہے، پیشن گوئیاں حضور کی اور 400 برس کی پچھلی تاریخ، یہ دونوں جو ہے غلط نہیں ہو سکتی۔
لیکن یہ کہ میرا اور آپ کا جو ہے میری اور آپ کی سعادت اس میں ہے کہ ہم اپنا تن من دھن اس میں لگا کر, اور اس کے لیے راستہ وہی ہے جس کے لیے یہ چار ورقہ بھی آج آپ کو دے دیا گیا ہے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات. اب ہم اپنے پروگرام کے دوسرے حصے کی طرف آتے ہیں جس میں ہمارے محترم اور معزز مہمان اس گفتگو پر تبصرہ فرمائیں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ اگر کوئی وضاحت ہوئی تو وہ بھی محترم ڈاکٹر صاحب کے سامنے پیش کریں گے. اس ضمن میں سب سے پہلے معروف دانشور اور کالم نگار محترم قیوم نظامی صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اختصار کے ساتھ اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. محترم قیوم نظامی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم جناب ڈاکٹر اسرار احمد صاحب, معزز خواتین و حضرات, میں سب سے پہلے ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے آج مجھے یہ سعادت بخشی کہ میں یہاں پر حاضر ہو کر آج کے دور کے اہم مسئلے عہد حاضر میں نظام خلافت اور دستوری خاکہ پر ان کا خطاب سن سکوں. میں ہمیشہ ہی ان کی قدر کرتا رہا ہوں, کیونکہ آج اگر ہم پاکستان میں نظر دوڑائیں تو ہمیں قحط الرجال نظر آتا ہے اور علماء حق کی تعداد بہت کم نظر آتی ہے. ایسے علماء ہمیں بہت کم ملتے ہیں جو قرآن پاک کی آیات کو کھول کر بیان کرتے ہوں, اور جس طرح قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ لا تشتروا بآیات اللہ ثمنا قلیلا, کہ اللہ تعالیٰ کی آیات کو دنیا کے تھوڑے سے فائدے کے لیے مت چھپاؤ, تو ڈاکٹر صاحب کا شمار ان علماء میں ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی آیات کو بلا خوف و خطر پیش کرتے ہیں. آج انہوں نے جو خطاب فرمایا ہے میں علمی لحاظ سے تو اس پر کوئی بحث نہیں کر سکتا, مگر جیسے انہوں نے یہ فرمایا کہ نظام خلافت میں جو پارلیمنٹ ہوگی اس میں علماء کے علاوہ لے مین بھی ہوں گے, تو میں ایک لے مین کی حیثیت سے کچھ گزارشات کرنا چاہتا ہوں اور ان کی توجہ چاہتا ہوں کہ وہ اس پر توجہ دیں. میں ان سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جب وہ کوئی دستوری خاکہ آج کے دور میں پیش کرنا چاہتے ہیں تو ان کو ضرور ان عوام کا بھی خیال رکھنا ہوگا جن عوام پر وہ دستور نافذ کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ وہ دستور اگر 14 کروڑ عوام جو ہیں ان کی خواہشات اور توقعات کے مطابق نہ ہو, چاہے اس کے لیے اجتہاد کرنا پڑے جس طرح علامہ ڈاکٹر صاحب نے فرمایا, اجتہاد کی طرف بھی اشارہ کیا انہوں نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ, تو وہ دستور جو ہے وہ پھر کس طریقے سے صحیح معنوں میں نافذ ہوگا. آج کے دور کے جو مسائل ہیں جس میں عوام آج گزر رہے ہیں اس میں سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ مہنگائی کا مسئلہ ہے اور بے روزگاری کا مسئلہ ہے. جس طرح کہ آپ روز اخباروں میں پڑھتے ہیں کہ غریب لوگ جو بیچارے وہ روٹی کے لیے ترستے ہیں, اور خودکشیاں جو آج کے دور میں ہو رہی ہیں, پاکستان کے کسی دور میں اتنی خودکشیاں نہیں ہوئیں جتنی آج وہ ہو رہی ہیں, بھوک کی وجہ سے اور مہنگائی کی وجہ سے, بے روزگاری کی وجہ سے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں عوام کو اعتماد میں لینا ہوگا اگر ہم اپنا پیغام جو ہے وہ آگے لے کے جانا چاہتے ہیں, اگر ہم 14 کروڑ عوام کی توجہ اپنی طرف مبذول کرانا چاہتے ہیں تو ہمیں ان کے مسائل کے حوالے سے بھی بات کرنا ہوگی. علمی سطح پر بات بھی کرنی ہے ضروری, مگر عوامی سطح پر بھی بات کرنی ہے, ان کو ساتھ لے کے چلنا. تو اس کی طرف بھی میں ان سے گزارش کروں گا کہ کیا جو نظام خلافت میں دستور ہوگا وہ بے روزگاری الاؤنس دے گا, وہ یہ انشور کرے گا کہ اگر کسی کے پاس روزگار نہیں ہے تو حکومت جو ہے وہ اس کو بے روزگاری الاؤنس اس وقت تک دے جب تک حکومت اس کو روزگار نہیں دیتی تاکہ وہ اپنے بچوں کا پیٹ پال سکے, اپنا پیٹ پال سکے, اور زندہ رہنے کا حق اس کو مل سکے. اسی طرح آج آپ دیکھتے ہیں کہ کرپشن جو ہے وہ سب سے بڑا قومی مسئلہ بن چکا ہے. تو میں سمجھتا ہوں نظام خلافت کا جو دستور ہے
اس کی توجہ اس مسئلے کی طرف بھی ہونی چاہیے۔ یہ کوئی خدا کا قانون نہیں ہے کہ چند لوگ جو ہیں وہ پاکستان کے وسائل کو لوٹ کے کھا جائیں اور غریب مزدور کسان اور دوسرے جو لوگ ہیں وہ بھوک سے مر جائیں۔ یہ کوئی قانون قدرت نہیں ہے۔ ہمیں اس طرف بھی توجہ دینی چاہیے کہ اس کرپشن کو جو ایک ایسا کینسر بن چکی ہے آج ہمارے معاشرے میں، کہ اس کو جو دستور ہے نظام خلافت کا وہ کس طرح حل کرے گا۔ اس طرح میں یہ ایک اور فرقہ واریت کا مسئلہ بھی ہے جو ہمارے پاس اس وقت موجود ہے۔ یہ دستور میں وہ کون سے طریقے اختیار کیے جائیں گے تاکہ ایک امت وجود میں آئے، ایک قوم وجود میں آئے۔ اسی طرح عدلیہ کی انہوں نے بات کی ڈاکٹر صاحب نے، میں ان سے یہ پوچھنا چاہوں گا بڑے ادب کے ساتھ کہ کیا نظام خلافت میں جو خلیفہ ہوگا اس کو یہ اختیار ہوگا کہ وہ عدلیہ کے جو چیف جسٹس ہیں اس کو ہٹا سکے، یا اسی طرح اگر چیف جسٹس کوئی یہ سمجھتا ہے کہ یہ خلیفہ جو ہے یہ کوئی اسلام اور قرآن اور سیرت سنت کی خلاف ورزی کر رہا ہے تو کیا اس کو یہ اختیار ہوگا کہ وہ اس کو ہٹا دے، کہ یا اس کے لیے دوبارہ عوام میں جانا پڑے گا۔ صوبائی خود مختاری کا مسئلہ ہے اس وقت، آپ پتہ ہے آپ کو یہ بہت اہم شکل اختیار کر گیا ہے۔ چھوٹے صوبے جو ہیں وہ بڑے صوبے کے خلاف کھڑے ہو گئے ہیں، تو یہ دستور جو ہوگا وہ یہ صوبائی خود مختاری کا جو مسئلہ ہے وہ اس کو کس طریقے سے حل کر سکے۔ تو یہ چیزیں ایسی ہیں جن کی طرف میں گزارش کروں گا بڑے احترام کے ساتھ، ادب کے ساتھ ڈاکٹر صاحب سے، کہ براہ کرم وہ اس طرف بھی توجہ دیں، کیونکہ یہ چیزیں ایسی ہیں جو ہمارے پاکستان کے مختلف صوبوں، مختلف طبقوں اور غریب عوام سے ان کا تعلق ہے، تو اس طرف بھی وہ ضرور توجہ دیں اور اس کے لیے بھی وہ وقت نکالیں۔ بڑی مہربانی، بہت شکریہ۔ کفالت عامہ کا اصول ہے، ہر شہری کی بنیادی، نہ صرف مسلم بلکہ غیر مسلم بھی، ذمی کی بھی بنیادی تمام ضروریات کی کفالت ریاست خلافت کے ذمے۔ حضرت عمر کے اس قول کے مطابق کہ اگر کوئی کتا بھی بھوکا مر گیا دجلہ و فرات کے کنارے تو عمر جو ہے ذمہ دار ہوگا۔ ہمارے فقہا کا اس میں تقریباً اجماع ہے کہ اگر جو بھی محتاج اور جو غرباء ہیں ان کے تقاضے صرف زکوٰۃ کے ذریعے سے پورے نہ ہو سکتے ہوں تو اغنیا کے مال میں سے جبرن بھی زکوٰۃ سے زیادہ لیا جا سکتا ہے۔ یہ اپنی جگہ پر ایک نظام ہے، لیکن اس کے اوپر گفتگو کا اصل میں آج موقع نہیں تھا، میری کتاب میں اس پر پوری گفتگو موجود ہے۔ میں نے چونکہ امریکن کانسٹیٹیوشن کی بات کی تھی تو اس میں چونکہ امپیچمنٹ کا ایک ادارہ موجود ہے اور اتنا اسٹرانگ ہے، آپ کو یاد ہے کہ وہ صدر نکسن کا ذرا سا ابھی یہ چرچا ہی شروع ہوا تھا امپیچمنٹ کا کہ وہ استعفیٰ دے کر بھاگ گیا تھا۔ اب کیا ہونا ہے اس کا صدر کلنٹن کا وہ ہم نہیں کہہ سکتے، لیکن یہ کہ یہ ادارہ ہمیں لازماً قائم کرنا ہوگا۔ امپیچمنٹ اگر اختیارات کا ارتکاز کہیں ہو تو اتنا ہی ادارہ جو ہے چیکس اینڈ بیلنسز کا بھی جو ہے قائم ہونا چاہیے۔ ان ساری تفاصیل میں جانے کا یہ موقع نہیں تھا، جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ میں نے تو یہ ایک موقع اختیار کیا ہے کہ سوشل ایولیوشن کم سے کم پولیٹیکل اینڈ کانسٹیٹیوشنل اعتبار سے اس ایولیوشن پر اس کے ٹاپ پر اس وقت امریکن سوسائٹی ہے، لہذا اس کے دستور کو ہمارے لیے تو یہ کہ حکمت و دالت المومن ہوا حق و بہا ہے سو وجدہا، حکمت جو ہے وہ مومن کی گمشدہ متا کے مانند ہے، جہاں سے بھی ملے وہ زیادہ حقدار ہے کہ اس کو حاصل کر لے۔ اس میں ہمیں تین اصول شامل کرنے، حاکمیت خداوندی، کتاب و سنت کی بالادستی اور مخلوط قومیت نہیں، بس تین چیزیں ہوں بات ہو جائے گی۔ صوبائی خود مختاری بھی میں نے اسی لیے کہا تھا کہ امریکہ میں سٹیٹس جو ہیں، ایک چیز پر ٹیکس ہے، سگریٹوں پر ٹیکس ہے نیو یارک میں، نیو جرسی میں نہیں ہے، بالکل نہیں، پیٹرول کی قیمتیں مختلف ہیں، سٹیٹس کو مکمل اختیارات حاصل ہیں، اور بلکہ سٹیٹس کیا وہاں تو یعنی کاؤنٹی لیول کے اوپر جتنی آٹونومی ہے۔ واقعہ یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں روح عصر جسے میں نے کہا تھا،
ایک زمانے کا ایک تقاضا ہے کہ سب لوگوں کے اندر خود شناسی، خود نگری ہر علاقے کے لوگوں کے اندر جو ہے پیدا ہو رہی ہے، اور یہ عطا ہے، دین ہے محمد رسول اللہ کی، لہذا اس کے تقاضوں کو پورا ہونا چاہیے. باقی پاکستان کے معروضی حالات میں میری رائے یہ ہے کہ چھوٹے صوبے بنائے جائیں. یہ بڑا صوبہ ایک جو تینوں سے نفری میں بڑھ کر ہو جاتا ہے، یہ 14-15 صوبے پاکستان کے بنائے جائیں جب بھی کبھی کوئی انقلاب آئے گا، تاکہ صحیح معنی میں ایک فیڈرل جو ہے نظام یہاں پر قائم کیا جا سکے، اور صوبائی خود مختاری جو ہے میکسیمم دی جائے. بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صدر مجلس مختوم محترم جناب ڈاکٹر اسرار احمد صاحب اور دوستان عزیز، جہاں تک محترم ڈاکٹر صاحب نے نظام خلافت کے دستوری خاکے کی تفصیلات اور اس کی توضیحات پیش کی ہیں، تو ظاہر ہے اس سے کوئی اختلاف کی وجہ نظر نہیں آتی ہے. یہی وہ چیزیں ہیں جو ہونی چاہیے، اور نظری اعتبار سے وہ خود بھی اپنا ذہن واضح رکھتے ہیں اور یہی چیزیں لوگوں تک پہنچانی چاہیے، تو اس پر میں کوئی گفتگو نہیں کر سکتا. اگر اس میں کوئی شک، کوئی توضیح، کوئی تشریح اگر ہے، تو جو ہمارے آئینی اور قانونی ماہر جناب اسماعیل قریشی صاحب ہیں، شاید وہ اس میں کوئی اضافہ کر سکیں یا ترمیم اور کوئی تجویز دے سکے. تاہم آخر میں ڈاکٹر صاحب محترم نے جو کہا ہے کہ اس خلافت کا قیام کیسے ہوگا، اور اس کے لیے انہوں نے تنظیم اسلامی کو حوالہ بنا کر کے پیش کیا ہے کہ منہج وہی صحیح ہے جو تنظیم اسلامی نے اختیار کیا ہے، تو اس طریقے سے نظام خلافت قائم ہوگا. اور میری دلچسپی ایک کارکن کے طور پر غالباً نظام خلافت کے دستوری خاکے سے نہیں ہے، بلکہ اس بابرکت نظام کے قیام اور اس کے نفاذ سے میری سب سے زیادہ دلچسپی ہے. کس طریقے سے نافذ ہو؟ فوج میں سے کوئی جرنیل اٹھ کر کے یہی نظام نافذ کر دے، میں اس کا بھی خیر مقدم کروں گا. یہ پارلیمنٹ اپنے کسی ارتقائی عمل کے ذریعے بالآخر اسی نتیجے پر پہنچ جائے جس کو ہم نظام خلافت کہتے ہیں، میں اس کا بھی خیر مقدم کروں گا. اگر انتخابات کے ذریعے یہ نظام قائم ہوتا ہے تو ایک کارکن کے طور پر میں اس کو بھی خوش آمدید کہوں گا. اور اگر ڈاکٹر صاحب کا جو مجوزہ منہج انقلاب نبوی ہے، اگر اس طریقے سے یہ نظام قائم ہوتا ہے، ظاہر ہے میں اس کو بھی خوش آمدید کہوں گا. لیکن مسئلہ یہی ہے کہ آخر یہ نظام قائم ہو اور اس کے لیے جو جدوجہد برپا ہے، جو تحریک برپا ہے، یہ کسی منطقی نتیجے پر بھی پہنچے گی یا نظری بحث رہے گی؟ اصل سوال یہی ہے. چنانچہ میں تو یہی تجویز کروں گا، اور میری ہمیشہ سے یہی گزارش اور خواہش رہی ہے کہ جو لوگ، جو ادارے، جو تنظیمیں، جو تحریکات الٹیمیٹ اپنا گول یہی رکھتی ہیں کہ یہی ہمارا نصب العین ہے، کوشش یہ کی جائے کہ نظری مباحث میں الجھنے کی بجائے کوئی صورت ان کے درمیان کوآرڈینیشن کی پیدا ہو. آج جب امریکہ کو بطور ایک ماڈل سٹیٹ کے پیش کیا جاتا ہے کہ اگر اس پر چھتری ہو اللہ و رسول کی کتاب و سنت کی، یا جو تین باتیں ڈاکٹر صاحب نے کہی ہیں کہ ایک تو اختیار مطلق اللہ کو حاصل ہوگا، کوئی قانون سازی قرآن و سنت کے بغیر نہیں ہوگی، اس کے خلاف نہیں ہوگی، اور مخلوط قومیت کی نفی، تو یہ ماڈل سٹیٹ بنتا ہے نظام خلافت کے حوالے سے امریکہ. لیکن یہ ماڈل سٹیٹ تو اس وقت بنا ہے جب وہ عملاً بن چکا ہے، اس کے بعد پھر ترمیمات ہوتی رہیں، اس کے بعد پھر نئی تجاویز آتی رہیں. لیکن یہاں جو ہمارے ہاں انتشار فکری ملک میں برپا ہے ہر سطح پر، تو جب تک اس انتشار فکری پر قابو نہ پایا جائے اور اس نصب العین کو اختیار کرنے والی تنظیموں کے درمیان، جماعتوں کے درمیان کوئی ہم آہنگی کی صورت پیدا نہ ہو، کوئی ربط و تعاون کی صورت پیدا نہ ہو، تو ظاہر ہے یہ بحث جس طرح صدیوں سے کتابی چلی آ رہی ہے، مزید کچھ سال کے لیے بھی اس بحث کی حیثیت ایک کتابی حیثیت ہوگی، نظری حیثیت ہوگی،
اس کی کوئی عملی حیثیت نہیں بن سکے گی۔ تو میں یہی گزارش کروں گا ایک کارکن کے طور پر، ایک لے مین کے طور پر، کہ جو اس ملک کی دینی جماعتیں ہیں، تنظیمات ہیں، اور ان میں کچھ وہ لوگ ہیں جو روایتی طور پر نظام خلافت کی بات کرتے ہیں یا اسلامی نظام کی بات کرتے ہیں، کچھ وہ ہیں کہ جو بڑے شعور کے ساتھ، بڑی سوچ سمجھ کے بعد، سوچ بچار کے بعد انہوں نے اس کو اپنا نصب العین بنایا ہے، وہ زیادہ واضح ذہن رکھنے والے ہیں۔ تو کوئی شکل ایسی پیدا کی جائے کہ ان کی کوششیں متحد ہو جائیں، ان کی کاوشیں مربوط ہو جائیں، اور اس کے نتیجے میں یہ اس نظام کو برپا کرنے کے اہل ہو سکیں۔ جب یہ ایک بار نظام برپا ہو جائے گا تو آج جن بیسیوں شکوک و شبہات کا اظہار کیا جاتا ہے، کامیابی کے بعد پھر وہ شکوک و شبہات خود بخود دم توڑ جائیں گے، پھر جو چیز نافذ ہوتی جائے گی لوگ اس کو ذہناً بھی قبول کرتے جائیں گے، لوگ اس کو عملاً اور فعلاً بھی قبول کرتے جائیں گے۔ جیسا کہ کہا جاتا ہے کہ کامیابی کا تو باپ ہوتا ہے لیکن ناکامی کو کوئی اپنا بیٹا بنانے کو تیار نہیں ہوتا ہے۔ اگر یہ تنظیمات اپنی متحدہ قوت اور متحدہ جدوجہد کے ذریعے اس نظام کو قائم اور برپا کرنے میں کامیاب ہو جائے تو میرے خیال میں پھر اس کے بعد نظری مباحث اور نظری مسائل جو ہیں وہ ہماری راہ میں رکاوٹ نہیں بن سکیں گے۔ یہ میری ایک کارکن کے طور پر آبزرویشن ہے کہ اللہ کرے کہ ان تنظیمات کے درمیان کوئی ہم آہنگی کی، کوئی ربط کی صورت پیدا ہو جائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شکریہ گیلانی صاحب کہ جہاں تک میری گفتگو کا جو مین موضوع تھا اس کے بارے میں آپ نے فرمایا کہ کوئی اختلاف نہیں ہے، بلکہ یہ باتیں واقعتاً لوگوں تک پہنچائی جانی چاہیے۔ دو باتیں جو آپ کی طرف سے آئی ہیں ان میں ایک میں تو مجھے کچھ یہ محسوس ہوا ہے کہ ادھر اشارہ ہے کہ اتنے عرصے سے کام کر رہے ہو تو نتیجہ کیا نکلا ہے۔ میں خود کہا 25 برس تو مجھے ہو گئے تنظیم اسلامی کو قائم کیے ہوئے۔ اس کے ضمن میں تو میں بات ایک عرض کر دوں کہ ہمارے سامنے ایک بہت براڈ اسپیکٹرم ہے جس کی ایک انتہا پر حضرت نوح علیہ السلام کھڑے ہوئے ہیں کہ 950 برس تک وہ دعوت اور تبلیغ کا فریضہ سر انجام دیتے رہے اور نتیجہ تقریباً صفر رہا۔ دوسری انتہا پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں کہ 20-22 برس میں ایک ٹوٹل ریولوشن قائم کر دیا، کایا پرکھ کر رکھ دیا۔ اب یہ سارا جو ہے ہمارے سامنے ہے۔ خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا ایک عجیب نقطہ ہے جس کی طرف اگر توجہ نہ ہو تو انسان کافی پریشان ہو سکتا ہے۔ اگر 20 برس کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیں تو پہلے 10 برس میں بمشکل 125 آدمی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن سے وابستہ ہوئے، حضور جیسا داعی، حضور جیسا مبلغ، ہر شک و شبہ سے بالا تر، کوئی داغ، کوئی ادنا سا دھبا بھی دامن کردار پر نہیں، الصادق الامین، محبوب، آنکھوں کا تارا اس شہر کے، مکے کے۔ لیکن ہوا کیا، 10 برس اور بمشکل عام الحزن میں کوئی شخص اپنے آپ کو لے جائے کہیں نظر نہیں آ سکتی کہ کوئی امید کی کرن کسی گوشے سے نظر آ رہی ہے۔ اگلے 10 برس میں انقلاب آ گیا۔ تو ہم نہیں کہہ سکتے، ہمارا کام پلانڈ طریقہ تو یہی ہے، واحد منہج انقلاب نبوی۔ ویسے سابقہ انبیاء کے طریقے اور تھے، لِکُلِّن جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْہَاجًا، منہاج موسوی اور ہے، منہاج عیسوی اور ہے، منہاج محمدی اور ہے۔ اسی لیے میں نے امام مالک کا وہ قول، بلکہ وہ حضرت ابو بکر صدیق کا قول ہے جس سے کہ یہ اخذ کیا ہے حضرت امام مالک نے، حضرت عمر کو جب نامزد کیا ہے اپنا جانشین، اس وقت جو خطبہ دیا ابو بکر صدیق نے رضی اللہ تعالیٰ، اس کے الفاظ یہ ہیں، ان ھذا الامر، یعنی یہ خلافت کا جو معاملہ ہے، لا یصلح آخرہ الا بما صلح به اولہ، اس کے آخر کی اصلاح نہیں ہو سکے گی مگر اسی طور پر جس پر کے پہلے حصے کی اصلاح ہوئی۔ اور وہی بات امام مالک نے کہی، لا یصلح آخر ھذہ الامہ الا بما صلح به اولہ۔ تو طریقہ کار تو وہی ہے، اللہ تعالیٰ اپنی منشا سے، اپنی مرضی سے، جدھر سے لے آئے، جیسے وہ خوش آمدید کہنے کو تیار ہے ہم بھی خوش آمدید کہنے کو تیار ہیں۔ باقی ہم آہنگی پیدا کرنے کی جتنی کوشش میں نے کی ہے میں دعویٰ کرتا ہوں کہ شاید کسی اور جماعت نے نہیں کی، قرآن کانفرنسوں میں، پھر یہ ہمارے سالانہ اجتماعات میں، سیمینارز میں، آؤ بھائی بتاؤ اپنا اپنا طریقہ کار کیا ہے، آؤ گفتگو کریں، نوٹس ایکسچینج کریں، جس قدر میں نے کیا ہے اس کے کوئی اور جواب دعویٰ نہیں کر سکتی۔
لیکن یہ میں جانتا ہوں کہ یہ کام اتحاد جماعتوں سے نہیں ہوگا، ایک جماعت سے، ایک جماعت، ایک امیر اور اس سے بیٹھ۔ یہ جو اتحاد ہوتے ہیں یہ ہمیشہ ہمارے ہاں منفی مقاصد میں کامیاب ہوئے ہیں۔ ایوب خان کی ٹانگ گھسیٹنی ہو، متحد ہو کر گھسیٹ لو، بھٹو کی ٹانگ گھسیٹنی ہو، متحد ہو کر گھسیٹ لو۔ مثبت کام کے لیے ذہنی ہم آہنگی، نظریاتی ہم آہنگی، ایک جماعت، اس کا ایک ڈسپلن، لہذا ایک امیر اور اس سے بیعت۔ پلان کرنے والا راستہ تو وہی ہے، باقی یہ کہ اب ان چیزوں کو عام کرنا، لوگوں تک پہنچانا، اس کی ایک کوشش یہ بھی ہے جس کے لیے کہ آج ہم یہاں جمع ہیں۔ بہرحال میں شکریہ ادا کرتا ہوں، اللہ تعالی ہم سب کو بہتر سے بہتر اور صحیح سے صحیح تر رائے کی طرف ہماری رہنمائی فرمائے۔ اب میں دعوت دے رہا ہوں محترم محمد اسماعیل قریشی، جو ایک معروف وکیل ہیں، کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ تشریف لائیں محترم محمد اسماعیل قریشی صاحب۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قال الله تبارك وتعالى في القران الحكيم، اني جاعل في الارض خليفه، صدق الله مولانا العظيم۔ محترم المقام صدر تنظیم اسلامی مدعی تحریک خلافت جناب ڈاکٹر اسرار احمد صاحب، مندوبین کرام اور سامعین گرامی، میں محترم دائی تحریک خلافت اور منتظمین تحریک کا انتہائی ممنون و شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ملک کے موجودہ معروضی حالات اور عالمی تناظر میں ایک اہم ترین موضوع پر اظہار خیالت کی دعوت دی ہے۔ ڈاکٹر صاحب محترم نے اپنے خطاب میں خلافت کے ہمگیر پہلوؤں پر عالمانہ بصیرت افروز گفتگو کی ہے، اس لیے اس بارے میں کہنے کی بہت کم گنجائش رہ گئی ہے۔ حضرات گرامی، میں تو یہاں پر صرف اندرونی اور بیرونی سازشوں کو بے نقاب کرنے کے لیے آیا تھا، جو نظام خلافت کی راہ میں اس پوری قوت کے ساتھ مزاحم ہیں۔ اس پر بے اختیار علامہ اقبال کے وہ شعر یاد آ جاتے ہیں، فرمایا کہ خرد کی تنگ دامانی سے فریاد، تجلی کی فراوانی سے فریاد، گوارا ہے اسے نظارۂ غیر، نگہ کی نامسلمانی سے فریاد۔ یہ ملک جو اسلام کے نام پر مالک وجود میں آیا تھا، اس میں اعلان کیا گیا کہ ہماری سیاست ڈیموکریسی ہوگی، ہماری معیشت سوشلزم ہوگا، اور ہمارا دین دین اسلام ہوگا۔ اس طرح سے اسلام کو سیاست اور معیشت سے یکسر خارج کر دیا گیا۔ اس کے خلاف ہم نے عدالتی جنگ لڑی۔ اس کے بعد جب ان کی صاحبزادی سریرائے حکومت آئیں تو انہوں نے صاف اعلان کیا، اسلامک لاز آر باربیرک، اسلامی لاز آر آرکیک، and they cannot be implemented in the modern age۔ یہ دراصل کرسچن مینٹیلٹی تھی، مسیحی ذہنیت، کہ چرچ اور اسٹیٹ کو علیحدہ کر دیا گیا، اسلام کو ایک پرائیویٹ افیئر کہہ دیا گیا کہ یہ اسلام ذاتی معاملہ ہے، اور جبکہ اسٹیٹ کا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ اس پر جناب پھر عدالت عظمیٰ میں جنگ لڑی گئی، اور میں تنظیم اسلامی کا انتہائی ممنون ہوں کہ انہوں نے اپنے تمام کارکنوں کو، جماعت اسلامی نے اپنے کارکنوں کو اور دینی جماعتوں نے کارکنوں کو اس جنگ میں ہماری معاونت کے لیے بھیجا تھا۔ اور یہاں پر ایک ریسرچ اسکالر جناب ریاض الحسن صاحب نوری بھی موجود ہیں، انہوں نے بھی ہماری بھرپور حمایت کی تھی، اور خدا کی فضل سے وہ جنگ ہم نے جیتی، اور یہاں پر اسلام کے نظام کو، اسلام کے قانون کو بالادستی حاصل ہو کر رہی ہے۔ مقدمات یوں تو بے شمار ہیں، وقت بہت کم ہے، میں صرف اب آخری کیس کا ذکر کروں گا جو کہ عدالت عظمیٰ میں لڑا گیا۔ یہ آٹھویں ترمیم کا معاملہ تھا،
اس میں یہ مسئلہ پوائنٹ آف ایشو زیر بحث آیا کہ اس ملک کا آئینی ڈھانچہ بیسک اسٹرکچر کیا ہے. تو یہ جو کیس دائر کیا گیا تھا محمود خان اچکزئی کی طرف سے کیا گیا تھا, اس پر میں جانتا ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ بہت سارے احتجاج جانتے ہیں, یہ بلوچستان گاندھی کے فرزند ارجمند ہیں, ان کے ساتھ پیپل پارٹی شامل ہو گئی, سوشلسٹ پارٹی شامل ہو گئی, اور جتنی لادینی جماعتیں تھیں سب ایک طرف تھیں. پھر میں نے علماء کو دینی جماعتوں کو ابھارا, پھر اس کے بعد ہم اس کے لیے جا کے لڑتے رہے, اور میں اس موقع پر ڈٹ گیا کہ اس ملک کا نظام مقاصد آبجیکٹو ریزولیوشن از دا بیسک اسٹرکچر آف اسلامک اسٹیٹ. اور پھر وہاں پر یہ مسئلہ پیدا ہوا کہ پھر اس کا پولیٹیکل سسٹم کیا ہے. دا کوشچن واز دیٹ واٹ از دا پولیٹیکل سسٹم آف دس اسٹیٹ. اس پر میں نے کہا کہ اس کا پولیٹیکل سسٹم نظام خلافہ ہے, خلافہ علی منہاج النبوہ. اس کے بعد پھر میں نے اسٹیٹ پالیسی کا ذکر کیا, جو سب سے پہلے اسٹیٹ پالیسی خلافت پر خلیفۃ الرسول نے ڈکلیئر کی تھی ابوبکر صدیق نے. وہ میں اس کی صرف پوری یہ تو نہیں ہے میرے پاس, صرف میں چند اس کی اسٹیٹ پالیسی کے فیچر آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. فرمایا, یا ایھا الناس قد وللت علیکم ولست بخیرکم وان احسنت فاعیننی وان اسات فقومنی الصدق امانہ والکذب خیانہ والضعیف فیکم قوی عندی حتی اقضى فیہ الحق واتیونی ما آتات اللہ ورسولہ فاذا اسیت اللہ ورسولہ فلا تعتل. یہ ہے اسٹیٹ پالیسی خلافت کی جو سب سے پہلے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آ کر ڈکلیئر کی. جناب قیوم نظامی صاحب نے یہ نقطہ اٹھایا تھا کہ اگر خلیفہ اپنی راہ سے ہٹ جائے تو پھر اس کے لیے کیا راہ عمل ہوگی, تو اسٹیٹ پالیسی میں اس کا کلیئرلی انہوں نے ڈکلیئر کر دیا کہ مجھے تمہارا ولی بنایا گیا ہے, میں تمہارا نگہبان ہوں, میں تمہارا دوست ہوں, اگر اور میں تم سے بہتر نہیں ہوں, اگر میں ٹھیک کروں تو تم میری اعانت کرو, اگر میں اپنے راستے سے ہٹ جاؤں تو تم مجھے سیدھا کر دو. یہ خلیفہ وقت کہہ رہے ہیں. اور اس کے بعد کہا کہ تمہارا جو طبی ہے وہ میرے پاس کمزور, سب سے زیادہ کمزور ہے, جب تک کہ میں کمزور کا حق لے کر اسے واپس نہ دلا دوں, اور اگر میں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت نہ کروں تو تم پر میری اطاعت واجب نہیں ہے. تو دوستو یہ تھا وہاں پر. اور وہاں پر سب سے بڑی بات یہ ہوئی کہ اس سلسلے میں میں نے وہاں پر, میں اسی پر اپنی گفتگو ختم کروں گا, خلافت کے بارے میں میں نے ایک بڑی اہم ترین دستاویز پیش کی اس عدالت عظمیٰ کے سامنے. اور اس سلسلے میں میں شکر گزار ہوں جنگ کا اور جناب ریاض رتن نوری صاحب کا کہ ایک ڈائری ہے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی, اس ڈائری کو وہ ڈائری کے لکھنے والے ہیں ڈاکٹر ریاض الحسن جو ان کے معالج خاص تھے. تو جناب انہوں نے لکھا, انہوں نے اپنی ڈائری میں ان کے آخری کلمات لکھے ہیں, یہ میں نے ریکارڈ پر رکھوا دیے ہیں سپریم کورٹ کی, اور اس کا حوالہ دیا ہے. میں وہ کیس اپنا کیس بھی لے آیا تھا, رپورٹر کیس, لیکن میں صرف قائد اعظم کے آخری کلمات کیا تھے, یہ جنگ نے اس کو رپورٹ کیا ہے ان کی ڈائری کا وقت. میں اس ساری تفصیلات میں تو نہیں جاؤں گا وقت کی کمی کی باعث, میں صرف آپ کو وہ ریلیونٹ پورشن جو اس موضوع سے متعلق ہے میں یہاں پڑھ کر سنانا چاہتا ہوں. وہ فرماتے ہیں, ایک بار دوا کے اثرات دیکھنے کے لیے ہم ان کے پاس بیٹھے ہوئے تھے, یہ ڈاکٹر ریاض الحسن کہہ رہے ہیں, ان کے ساتھ کرنل تھا, کرنل بھی موجود تھے. میں نے دیکھا کہ وہ کچھ کہنا چاہتے ہیں لیکن ہم نے انہیں بات چیت سے منع کر رکھا تھا, اس لیے الفاظ لبوں پر آ کر رک جاتے تھے. اب اسی
ذہنی کشمکش سے نجات دلانے کے لیے ہم نے انہیں خود دعوت دی تو وہ بولے تم جانتے ہو جب مجھے یہ احساس ہوتا ہے کہ پاکستان بن چکا ہے تو میری روح کو کس قدر اطمینان ہوتا ہے یہ مشکل کام میں تنہا اور اکیلا کبھی نہ کر سکتا تھا میرا ایمان ہے کہ یہ رسول خدا کی روحانی فیض ہے کہ پاکستان وجود میں آیا اور اب یہ پاکستانیوں کا فرض ہے ڈیوٹی باؤنڈ دا پاکستانیز آر قائد اعظم کہہ رہے ہیں کہ اب یہ پاکستانیوں کا فرض ہے کہ وہ اسے خلافت راشدہ کا نمونہ بنائیں تاکہ خدا اپنا وعدہ پورا کرے اور مسلمانوں کو زمین کی بادشاہت عطا کرے میں پاکستان میں سب کچھ ہے یہاں پر ریگستانوں میدانوں میں نباتات معدنیات بھی ہیں انہیں تسخیر کرنا قوم کا فرض ہے قوم نیک نیتی دیانتداری اچھے اعمال اور نظم و ضبط سے اخلاقی برائیوں سے ممانعت اور زرپرستی اور خود پسندی سے تباہ ہو جاتی ہیں یہ قائد اعظم کے آخری الفاظ تھے یہ وصیت تھی اور یہ حکومت جو اپنے آپ کو قائد اعظم کا وارث سمجھتی ہے وہ ان کی وصیت پر اگر عمل درآمد کرے تو یقیناً ہم اپنے نظام مقاصد کو پورا کریں گے حضرات پھر میں آخر میں اقبال کے شعر پر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں اقبال نے کہا تھا کہ در جہاں نائے بے حق بودن خوشست برانا سے حکمراں بودن خوشست والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بہت شکریہ قریشی صاحب خاص طور پر قائد اعظم کا یہ فرمان اور ان کا یہ آخری دور کا یہ پیغام جو ہے مسلمانان پاکستان کے نام یہ تو بہت ہی ایک عمدہ بات ہے جو آپ نے یہاں پیش کی ہے اور اس میں مجھے اپنی گفتگو کے ایک خلا کا احساس ہو گیا قائد اعظم نے جو فرمایا کہ تاکہ اللہ کا وعدہ پورا ہو جائے گویا کہ یہ سورہ نور کی آیت نمبر 55 کی طرف اشارہ کر رہے ہیں قائد اعظم وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض اس آیت کو میں کوٹ کرنا چاہتا تھا اپنے پروگرام کے مطابق کہ خلافت جو ہے ختم نبوت کے بعد اب کلیکٹیو ہے مسلمانوں کی اس لیے کہ حضرت داؤد سے واحد کے سیرے میں بات ہوئی یا داؤد و انا جعلنا کا خلیفتاً فی الارض اور یہاں ہے وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض اللہ کا وعدہ ہے مسلمانوں جو تم میں سے ایمان اور عمل صالح کا حق ادا کریں گے انہیں استخلاف فی الارض عطا کرے گا اس وعدے کی طرف اشارہ کر رہے ہیں میں حیران ہوں کہ یہ واقعتاً یہ کوٹیشن جو ہے قائد اعظم کی میرے علم میں نہیں تھی یہ میرے علم میں اضافہ ہے اور بہت قیمتی متاع ہے اسے ہمیں سینے سے لگا کے رکھنا چاہیے اسے بہت بڑے پیمانے پر عام کرنا چاہیے اور میں سمجھتا ہوں کہ ان سے لے کر اور ندائے خلافت کا اب جو تازہ شمارہ چھپے اس کے سرورق پر یہ کوٹیشن قائد اعظم کی آ جانی چاہیے اور وہ وعدہ جو ہے وہ جو کتابچہ میں نے آپ کو دیا ہے چار ورقے کا اس میں یہ آیت بھی ہے اور یہ بھی کہ اب جب یہ نظام خلافت علی منہاج النبوہ قائم ہوگا تو گلوبل ہوگا اور یہ کہ اس کا نقطۂ آغاز یہ در حقیقت پاکستان کا قیام جو ہے معجزہ خداوندی اور جو غلبہ اسلام کا عالمی غلبے کی جو اللہ کی تدابیر ہیں ان کی ایک کڑی ہے دوبارہ شکریہ قریش صاحب کا ایک صاحب نے سوال کیا ہے یہ روزنامہ دن کے رپورٹر ہیں یہاں آپ کی جماعت تنظیم اسلامی نظام خلافت کے نفاذ کے لیے قوت پر دباؤ ڈالنے کے کیا اقدامات کر رہی ہے تھوڑی سی وضاحت یہ کہ کیا آپ اپنے مقاصد حاصل کرنے کے لیے تحریک شروع کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں اصل میں جو بات میں نے عرض کی تھی وہ یہ ہے کہ جب تک ہمارے پاس اتنی طاقت نہ ہو اور ان لوگوں کی طاقت
کہ جو اپنی ذات اور اپنے گھر میں اسلام قائم کر چکے ہوں اور پھر وہ ایک امیر سے اطاعت کی بیعت کر کے یہ تعداد اتنی معتدل میں نہ ہو کہ چیلنج کیا جا سکے موجودہ نظام کو. اس وقت تک ہم صرف نہیں عن المنکر امر بالمعروف باللسان کریں گے, زبان سے کہیں گے, مظاہرے بھی کریں گے, تو یہ کہ خدا کے لیے باز آ جاؤ, خدا کے لیے یہ دستور میں ترمیم کرو, خدا کے لیے یہ سودی نظام ختم کرو. لیکن یہ جس کو تحریک کہا جاتا ہے, جو کہ پھر ایک دھمکی کے ساتھ شروع ہوتی ہے کہ یہ کرو ورنہ, وہ ورنہ کا مرحلہ جو ہے وہ اس وقت آئے گا جبکہ ہمارے پاس وہ معتدب طاقت موجود ہوگی. ابھی اس کے لیے ہمارے پاس کوئی پروگرام نہیں. ٹھیک ہے, معروف وکیل اور تحریک خلافت پاکستان کے رکن سید معین الدین شاہ صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. سید معین الدین شاہ صاحب. جناب صدر, معزز حاضرین, السلام علیکم. ڈاکٹر صاحب نے جو کچھ آج اپنے فاضلانہ خطبے میں ارشاد فرمایا اس سے کوئی اختلاف کی گنجائش نہیں ہو سکتی. میں ایک رجائیت پسند مسلمان ہوں, مجھے مسلمان کے کردار, مسلمان کے اخلاق اور آپ کے تمام باتوں پر اعتماد ہے, اور آپ کو میرے خیال کے مطابق, میں اپنی پوری دیانتداری سے کہہ رہا ہوں, اس وقت دنیا کی بہترین قوم جو ہے وہ مسلمان ہیں, اور آپ کو خلافت مل چکی ہے, دنیا کی امامت مل چکی ہے. میں ایک بات اور عرض کرتا ہوں, پاکستان ایک اسلامی ریاست ہے, جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے فرمایا, نفی میں بات کہی لیکن اثبات ہے, یہ معروف ہے کہ یہاں قرآن اور سنت کے خلاف, فقہ حنفیہ کے خلاف نہیں, فقہ جعفریہ کے خلاف نہیں, کسی اور فقہ کے خلاف نہیں, قرآن اور سنت کے خلاف کوئی قانون نہیں بن سکتا, یہی اسلام ہے. یہ اس سے زیادہ پازیٹو بات کوئی نہیں کہی. اسلامی نظری طور پر, جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے فرمایا, نظری طور پر پاکستان دنیا کی واحد اسلامی ریاست ہے, اس میں خلافت آنا زیادہ دور کی بات نہیں. اٹ از اونلی اے سسٹم آف اے گورنمنٹ, یہ طریق حکومت ہے, یہ انداز حکومت ہے, یہ آ سکتا ہے, کوئی دور کی بات نہیں. اور ڈاکٹر صاحب جو جدوجہد کر رہے ہیں اس میں اتنی زیادہ دیر نہیں ہوئی. کسی صاحب کا سوال تھا, مایوسی کی بات تھی, کوئی مایوسی کی بات نہیں صاحب, یہاں تو قوموں کی زندگی میں 50 سال کوئی حیثیت نہیں رکھتے. آپ ایک بات دیکھیے, زمانے کی رو دیکھیے کیسے جا رہی ہے, اللہ تعالیٰ کے فضل سے خدا آپ کے ساتھ ہے. 1947 میں پاکستان اللہ کے نام پر بنتا ہے, اس وقت صرف آپ کے علاوہ 3 آپ کی طرح نیم آزاد ملک تھے, افغانستان, سعودی عربیہ اور ترکی. آج آپ کے 60 انڈیپینڈنٹ ملک ہیں. یہ آپ کی ترقی کا ثبوت ہے یا تنزلی کا ثبوت ہے؟ تھوڑے سے کردار چھوڑ دیجئے, انڈیویجول کردار خراب رہا کرتے ہیں, یا آہستہ آہستہ حادثات سے کردار درست ہوتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں, رسول تو اب نہیں آئے گا, تبلیغ سے کوئی اتنی بڑی شخصیت نہیں ہے جو آپ کے کردار کو اصلاح کر دے. آپ حادثات سے, مشکلات سے, تباہیوں سے, بربادیوں سے اخلاق سیکھیں گے, اور آپ میں جرات پیدا ہوگی, انسانیت پیدا ہوگی, دیانت پیدا ہوگی. تو آپ یہ خیال نہ کیجئے کہ یہ ہوگا. چند چیزیں میں زیادہ نہیں عرض کرنا چاہتا, اپنا ذاتی کوئی تجزیہ نہیں دینا چاہتا, دو ایک چیزیں عرض کروں گا جو ڈاکٹر فرمایا. اسلامی نقطہ نگاہ سے اسلامی سسٹم آف گورنمنٹ جو ہے یہ وحدانی گورنمنٹ ہے, یہ وحدانی طرز حکومت ہے. فیڈرل قتل نہیں, بالکل نہیں, اس کے مزاج سے کوئی لگا نہیں. فیڈرل غلط نہیں ہے, حرام نہیں ہے, غیر قانونی نہیں ہے, قتل نہیں ہے, لیکن اسلام کے مزاج سے کوئی لگا نہیں, قتل سے کوئی تعلق نہیں اسلام کے مزاج سے. دوسری بات جناب والا, اسلام کا مزاج میں اقتدار کی دوئی نہیں ہے, اقتدار کی تقسیم نہیں ہے, ان میں خلیفہ ہی ہیڈ آف دی سٹیٹ ہوتا ہے اور خلیفہ ہی ہیڈ آف دی گورنمنٹ ہوتا ہے. اور جب تک آپ یہ نہیں کریں گے آپ کو مصیبتوں میں مبتلا رہیں گے, اور ہیں آپ کو تو مصیبتیں یہی ہیں, اقتدار کی تقسیم کی مصیبتیں ہیں.
वो फर्दर तकसीम से तकसीम होता जाता है। इसको आप अगर वहदानी तर्ज हुकूमत आ जाए तो ये बेहतरीन चीज है, यही दुरुस्त। अगर आप एक नेशन है, एक मिल्लत है, एक खुदा को मानने वाले हैं, एक रसूल को मानने वाले हैं, एक कुरान पर चलने वाले हैं, आपकी हर चीज एक है, तो आप ये छोटे छोटे इंतजामिया मुगर खत्म बना लीजिए। आप सूबे रखिए लेकिन सूबे कौमियतों की बुनियाद पर नहीं, पाकिस्तान में कौमियतों की बुनियाद पर सूबे हैं। ये गैर इस्लामी बात है, ये मुतसादिम है ये बात इस्लाम से, इस्लाम से लगा नहीं खाती। इट इज नॉट इन कॉन्सोनेंस विद इस्लाम, ये बिल्कुल अलग मुख्तलिफ चीज। आप सब डिवीजनों को सूबे बना दीजिए विद यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। बात मुझे यही अर्ज करना है। दूसरी बात, डॉक्टर साहब ने एक बहुत अच्छी बात फरमाई है जो हमारे मुल्क में आमतौर पर इस्लाम के नफाज के थे मुकाबले में पेश करती कि साहब उन लोगों को क्या बनेगा जिनको आप लोग समझते हैं, ये तो फासिक व फाजिर हैं। डॉक्टर साहब ने बड़ी जुर्रत और वसत कलबी से, अगर आप लोग नाराज ना हो, हमारे उर्फ आम में जो आलिम हैं उनसे बहुत बड़ी इल्मी वसत कलबी से ये फरमाया कि भाई फासिक व फाजिर का भी एक वोट होगा, जिस तरह के क्या नाम एक नेकुकार और मुत्तकी का वोट हुआ करता है। ये बात, असल बात यह है कि गवर्नमेंट का जो सिटीजन होता है वो जुर्म करके कत्ल करने के बाद भी सिटीजन रहता है उसी मुल्क का। इसी तरह इस्लाम के दायरे से जब तक कोई शख्स खारिज नहीं होता वो फासिक व फाजिर भी होता, मुसलमान रहता है और उसके सिविल राइट्स वही रहते हैं। मैं समझता हूँ डॉक्टर साहब जिसने जो डोल डाला है, जो जद्दोजहद कर रहे हैं, इंशाअल्लाह बहुत जल्द कामयाबी से हम किनार होंगे और आप लोगों का तआवुन हासिल रहा, सही तआवुन इस अंदाज का कि फासिक व फाजिर मुसलमान और मुत्तकी मुसलमान के सिविल राइट्स एक हैं। अगर इस कस्म की आपके वसत कल्बी रही तो इंशाअल्लाह बहुत जल्दी खिलाफत का निज़ाम पाकिस्तान में कामयाब और काबिल में नाफिज होगा। वाला है नहीं ललब्राक। शुक्रिया। सवाल कोई नहीं, सिर्फ एक इख्तलाफ था, वो सामने आ गया है। ठीक है, अब मैं दावत दे रहा हूँ साबिक मुशीर इक्तसादियात यूएनओ जनाब के एम आजम साहब को कि वो तशरीफ लाएं और अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। जनाब के एम आजम साहब। बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वसल्लि अला सय्यिदना मुहम्मद अलनबी उम्मी वल मुस्तफा व सय्यिदुल कायनात वल आलिही व सहाबी अजमईन। जनाब मोहतरम साहिब सदर डॉक्टर साद अहमद साहब, मेहमान गहरामी, मुअज्ज़ज़ हाज़रीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि जमीअन। मेरा तल्लक हुकूमत से, थोड़ा बहुत रूलिंग क्लासेस से, थोड़ा बहुत फौजी हुक्मरानों से और बहुत ज़्यादा उलमा कराम और तहरीक इस्लामी से रहा है और मैं अंदरूनी खाना के हालात शायद कुछ ज़्यादा जानता हूँ अवाम से, और वो हालात बहुत ख़तरनाक हैं, बहुत गंभीर हैं, जो आप लोग हजरात नहीं जानते। ऐसे भी हुआ कि 1965 की जंग में एक बड़ी मुस्बत प्लान थी कि लाहौर को हिंदुस्तान के हवाले कर दिया जाए, तो आपके फौजियों ने, जूनियर जवानों ने टैंकों के नीचे लेट के वो बला दी, और वो भला करे दो करनैलों का जिन्होंने हुक्म दूली करते हुए 5 सितंबर को बीआरबी कनाल कर कनाल क्रॉस कर दी, और वो लोग हैं जिन्होंने हिंदुस्तान के 2 डिवीजनों का हमला रोक दिया। उनको निशाने हैदर नहीं मिला, उनको निशाने जुनत नहीं मिला, उन लोगों को मिला जिन्होंने हुक्म दूली नहीं की थी और वो बीआरबी के इधर थे। ये बकायदा प्लान थी, इस तरह की और प्लान है, यानी आपके हुक्मरान तो आपको तबाह करने में लगे हुए और आप ये छोटी छोटी स्कीमें, छोटी छोटी बातें करके अपने आप को बचा रहे। अल्लाह बचा रहा है आपको, मगर आपको एहसास होना चाहिए। हजूर डॉक्टर साहब ने अपनी पिछली तकदीर में यहाँ पर एक बात कही थी कि आलम इस्लाम पर, तमाम इस्लामी ममालिक पर गुलामी के साए हैं। मैं 19 साल तकरीबन मशरक वुस्ता में रहा और मैं जानता हूं कि वो साए कितने गहरे हैं और उनके क्या क्या रंग हैं, और इस गम में मेरे लिए ये गम जाती अंदरूनी ये मुझे खाता रहा, और 1992 में जो गलवान में हुआ आखिर वो नसूर बन के जहर हुआ, और बात इस नहज पे पहुंची कि
दिल के पपोले जल उठे सीने के दाग से, इस घर को आग लग गई घर के चिराग से। अब ये 1998 में बात हजरत इतनी आसान नहीं है, लोगों को धोखा ना दे रेट्रिक के साथ। अब इस साल मुझे जो गम खाया जा रहा है वो ये है कि इस्लाम के नाम पे फिर मैं हुक्मरानों के तेवर देख रहा हूं, एक मजहब शुदा इस्लाम यहां राइज किए जाएगा जो वडेरों का सरमायादारों का इस्लाम होगा और जो गदबे इस्लामी गदबे अल्लाह को दावत देगा कि आपको तबाह बर्बाद कर दे। इससे बेहतर है मसख शुदा इस्लाम फिर राइज करने से बेहतर है कि खुदा के वास्ते आप कुछ ना करें। मैं अपनी आंखों से डर रहा हूं क्योंकि मेरा भी तहरीक इस्लामी से जाहिर थोड़ा बहुत तल्लक है, मगर डर डर के नीम बनू नीम दनू, क्योंकि मैं इससे डर रहा हूं कि कहीं ये मसख शुदा इस्लाम राइज करने में मैं भी बिना फंस जाऊं और वो मेरे मुर्शिद की वो गारंटी भी खत्म हो जाए। उन्होंने कहा था कि कामयाबी की गारंटी कोई नहीं है, उसकी जमानत नहीं दी जाती, मगर सुरखरू जरूर होगी। डर मुझे यह है कि मैं मसख शुदा इस्लाम राइज करने में शामिल हो गया तो मेरा तो रूह स्याह हो जाएगा और आकबत बर्बाद हो जाएगी। ये उम्र का आखिरी हिस्सा है। गुलामी के साए, हुजूर डॉक्टर साहब ने कहा था गुलामी के साए, ये गुलामी की वल्लाह जंजीरें हैं, आप जानते नहीं कि उसमें आप कितनी बुरी तरह जकड़े हैं। यानी कि हैरत है कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पे 14 अगस्त को जो बड़ी परेडें होती हैं, नौजवान बड़े हमारे खुशनुमा नौजवान निकलते हैं हमारे झंडे लिए हुए, उन रेजिमेंट की झंडों पे डॉक्टर साहब अगर आप पढ़े कि बैच ऑफ ऑनर्स क्या लिखी हुई है, आपका सर नदामत से झुक जाएगा, किसी गैरतमंद मुसलमान का सर झुक जाएगा। हजरत कायदे आजम 1948 में पाकिस्तान बनने के बाद एक रेजिमेंट के मुआयने पे मीरम शाह तशरीफ ले गए फ्रंटियर में, और जब उनकी नजर टीपू सुल्तान शहीद के नवादरात में पड़ी तो उन्होंने पलटन के कमांडर से पूछा कि ये क्या है, तो पलटन के कर्नल ने कहा कि जनाब ये हमारी तारीख का हिस्सा है। कायदे आजम ने कहा कि मैं इस तारीख से शर्मिंदा हूं, उस तारीख की शर्मिंदगी हम सीनों पे सजाए अपने झंडों पे लगाए आज भी फिर नहीं। आप किसी पलटन में चले जाए, पलटन जहां क्वार्टर गार्ड होती है कर्नल का दफ्तर होता है, डॉक्टर साहब आप देखेंगे जो सल्तनत बरतानिया का झंडा है वो शीशे में जड़ा हुआ है और अगर हैरत है। यानी के जनूबी अफ्रीका उस पे जिस बुरी तरह की हुक्मरानी थी हम पे नहीं थी, और वो सिर्फ हम लोग बिल्कुल दबे हुए थे और चंद साल पहले उन्हें आजादी मिली और वो आजाद हो गए, चंद साल पहले उन्हें आजादी मिली और वो बिल्कुल आजाद हैं, हमें 50 साल पहले आजादी मिली हम अब भी गुलाम, वल्लाह हम गुलाम हैं, आजाद नहीं है। उन्होंने सच्चाई कमीशन बना दिया, बड़े बड़े जाबर सफेद फाम हुक्मरानों को सामने खड़ा कर दिया और सब झूठ और सच्चाई दूध पानी की तरह साफ कर दी, अलहदा अलहदा कर दी, और हमें हिम्मत नहीं होती कि हम हमूद उर रहमान कमीशन की रिपोर्ट शाये कर दें, हम ये कौम को बताएं कि वो फौज जिसने हथियार डाले थे उसके पीछे क्या साजिश थी, ये नहीं बताया जाता। हैरत की बात, आप हैरान होंगे सुन के, आपने शायद टाइम मैगजीन में न्यूज वीक में 5-6 महीने पहले ये खबर पड़ी होगी कि वहां की जो पॉलिटिकल पार्टी मंडेला की थी जिसने सफेद फाम लोगों से इकतदार छीन लिया है नॉन वायलेंस तरीके की तरह, उनकी जो ANC गुरिल्ला विंग का इंचार्ज था उसको साउथ अफ्रीका की फौज का कमांडर इन चीफ मुकर्रर कर दिया गया। हम में ये हिम्मत है कि हम जहाद अफगानिस्तान जहाद कश्मीर के एक दिलेर सिपाही को अपनी फौज में जनरल बना, मैंने आप यहां बैठे थे जनरल साहब, मैंने बात बताई, उन्होंने कहा नहीं नहीं ये फौजी इदारा रह गया है जो बाकी है, यानी अल्लाह रसूल के नाम लेने वाले इस मुल्क में तो सब जाया हो चुके हैं, सिर्फ फौज जो अंग्रेज के नाम पे कायम है वो बाकी, वो नाम लाएगी। आप बेवकूफ कौन है, हम किनसे उम्मीदें लगा रहे हैं, बुतों से उम्मीदें लगा रहे हैं। 50 साल हमारी ये आजादी का अलमिया ये नहीं बोला कि हम यहां इस्लाम राइज नहीं कर सके, हमारा अलमिया ये है कि मजाक नहीं हो सके। एक कौम जो आजाद नहीं है अंग्रेज की गुलामी से वो क्या इस्लाम लाएगी,
इस्लामी निजाम में रुकावट एक हमारे उलमा इकराम भी हैं, वो रेटरिक हैं, आपको आके जैसे तकरीर सुनी कि सब ठीक है, ये इस्लामी रियासत है, ये कुफर की रियासत है सर, यहां हर अदालत कुफर पे मबनी है, यानी कि यहां तक डीआईजी रोता है टीवी के ऊपर कि जनाब हमें क्या करते हैं, आपका जो पुलिस एक्ट है 1860 का है, और वो डीआईजी कराची ने कहा कि पाकिस्तानी तो ये समझते हैं कि अभी क्वीन विक्टोरिया हुक्मरान है मुल्क पाकिस्तान पे। यहां बात दरअसल ये है, यहां तो इस्लामी जो कानून है वो नजरों से ओझल कर दिया गया, यहां के उलमा है उन्हें शरीयत और फिका में तमीज का नहीं पता कि फिका क्या होता है, शरीयत क्या होती है। शरीयत जो है कुरान और सुन्ना की, और वो 100 कानून है या 70 कानून है, वो है कानून अलाही, वो अल्लाह का कानून है। देखिए हम सच नहीं सुनेंगे ना तो हम कभी कामयाब नहीं होंगे, सबसे पहले हमें ताकत सुन होनी चाहिए कि सच सुन। यहां पे 1000 साल, यानी मौलाना मौदूदी का फिक्र है कि 401,000 साल से मुसलमानों ने सोचना शुरू छोड़ दिया, और वो इल्मे कलाम और फिका की तहें इतनी दबीज इस्लामी कानून पे लगा दी है कि किसी मुसलमान गरीब आदमी को तो पता नहीं है कि उसका कानून क्या है, उसे इस्लामी कानून कहता क्या है। फिका आलमगीरी राज करने वाले कार दो राय, डॉक्टर साहब ने भी इशारा किया, मैं उनसे पूछता हूं कि मुसलमानों की 800 साल हुकूमत रही हिंदुस्तान में, उन्होंने सर सूद को क्यों नहीं बंद किया, सूद पे क्यों कदम नहीं लाई, और एज एन इकोनॉमिस्ट 1930 की किताबों में मुझे ये ताना सुनना पड़ा इंडियन बैंकिंग इंक्वायरी कमेटी का कि हिंद कदीम हिंद में हिंदू रियासतों का ये फर्ज था कि वो शराय सूद के ऊपर कदगन लगाए, कंट्रोल करे, और मगर उसमें लिखा है कि जबकि इस्लाम में तो सूद हराम है मगर इस्लामी हुक्मरानों ने कभी इस पर कोई कदगन नहीं लगाया। आज हमें याद आया कि सूद लेना अल्लाह रसूल से जंग है। दरअसल बात यह है, बात यह है कि अब हम बात करते हैं गलबा इस्लाम की, बात यह है जो हमारे दीनी काबरीन हैं उन पे अंग्रेजों की तरक्की और तसल्लत का इतना रोग जम गया था, उन्होंने तरीकेकार जो बनाया वही बनाया आइडियोलॉजी का, डेस्ट्रेसी की वो जो था, हालांकि आइडियोलॉजी का इस्लाम के साथ नहीं तल्लक है, आइडियोलॉजी सेकुलर है। आइडियोलॉजी का नजरिया यह है कि अल्लाह की वही के बगैर भी हम सच को पा सकते हैं, वहां मार्क्सिज्म फासिज्म की तरीके कामयाब हुई। हिंदुस्तान में भी हमारे काबरीन अलामा मशरकी, मौलाना मदूदी, खैरी बरादरीन, इन्होंने कहा वही निज़ाम लाएं, वही निज़ाम लाएं तो वही तरीका अपनाएं तो ये ठीक है। तो मौलाना मदूदी साहब ने यहां तक कहा कि फासिज्म और मार्क्सिज्म में और इस्लाम में काफी मुशाबत है, यानी ऑर्गेनाइजेशन में, तो इन्हीं चीजों को देखते हुए अलामा सुलेमान नदवी ने फरमाया था कि भाई देखो अगर आपने बाबर बनना है ना तो हिंदू का से टकराना सीखो, क्योंकि जमीनी हालात बदल चुके हैं, अगर मुसलमान जमीनी हालात का सही जायजा नहीं लेंगे तो वो कामयाब नहीं होंगे। हम देखो हिंदुस्तान में जब बांग्लादेश का वाकया होने से पहले उन्होंने अपना एक स्कॉलर्स का मिशन भेजा था स्पेन में कि जाके वहां पता करो कि खराज इस्लाम कैसे हुआ, हमने तवज्जो नहीं दी कि हिंदुस्तान में 800 साल हुकूमत करके हमारा जवाल कैसे हुआ, हालांकि जो हिंदुस्तान में मुसलमानों की 800 साल हुकूमत थी वो दुनिया की एक मिसाली हुकूमत थी। अंग्रेज आप प्लूरलिज्म की बात करता है, वो प्लूरलिज्म वो था, और वो हिंदू और वो सिख और सब वो मुसलमान बादशाहों में फदा थे। आप ये गौर करेंगे कि औरंगजेब आलमगीर के जो बड़े जनरल थे वो हिंदू थे। ये तो पूरी गुफ्तगू वजाहत है, वजाहत थी, कोई और वजाहत तो मतलूब नहीं है। अभी हमारे आखिर में चेयरमैन शोभा सियासियात जामिया पंजाब प्रोफेसर सज्जाद नसीर साहब बाकी हैं, मैं उनसे दरख्वास्त करता हूं कि वो तशरीफ लाएं और अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। प्रोफेसर सज्जाद नसीर साहब, डॉक्टर इसरार साहब, मुअज़्ज़िज़ ख्वातीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। ये मेरा दूसरा तजुर्बा है डॉक्टर साहब की महफिल में आने का, और डॉक्टर साहब को मैं एक हवाले से मुबारकबाद भी पेश करना चाहता हूँ कि उनमें यह हौसला है कि जो वो बात करते हैं
ऐसे लोगों से भी सवाल उठाने की जसारत और हिम्मत रखते हैं जो कि शायद उनकी फिक्र या नुक्ता नज़र से इत्तफाक न करते हों, और उनको बुला के ये कहते हैं कि आप मुझसे सवाल कर सकते हैं। तो मेरे ख़्याल में ये बड़े हौसले की बात है, रोशन ख्याली की दलील है, और ये कि आप दूसरे का नुक्ता नज़र सुन के शायद कुछ मज़ीद सोचने पे मजबूर हो जाएं। तो इस लिहाज से डॉक्टर साहब मुबारक के मुस्तहिक हैं कि ये रवायत इल्मी हलकों में अभी पाकिस्तान में उस तरीके से जारी और सारी नहीं हुई जहाँ के बैठ के हम एक्सचेंज ऑफ व्यूज़ करके इख्तलाफ राय रखते हुए भी एक दूसरे की बात सुन सकें। तो मैं समझता हूँ कि डॉक्टर साहब को ये रवायत जो है इसको आगे लेके चलना चाहिए। मैं अपनी तकरीर नहीं करूँगा ना अपने ख्यालात का इजहार करूँगा क्योंकि वक्त बहुत कम है। इस सिलसिले में जो कुछ डॉक्टर साहब ने फरमाया है उस हवाले से दो तीन गुजारिशात करना चाहूँगा। मेरा मसला एज पॉलिटिकल साइंटिस्ट ये है कि जब मैं मगरब की तरफ देखता हूँ तो मगरब में एक इर्तका की सूरत है, इल्मी इर्तका की सूरत है, और वहाँ के नज़रिए और इल्मी बहसें जो हैं वो वहाँ के मखसूस हालात के तहत हुई हैं, और कॉन्सेप्ट्स जो इवॉल्व हुए हैं या डेवलप हुए हैं वो उस माहौल के हवाले से हुए हैं। ज़्यादा पुराना रेफरेंस नहीं देना चाहता बल्कि मिडिवियल टाइम्स से अगर बात कर लें थोड़ी सी, जो कि बादशाहत का दौर था, वहाँ से आप सनती इनकलाब के दौर में आए, वो सोशल पॉलिटिकल और इकोनॉमिक स्ट्रक्चर्स जो कि फ्यूडल और मोनार्किकल थे वो टूटे और सनती इनकलाब आया, और ये जमहूरियत जिसका कि तस्करा आज काफ़ी हुआ है, डॉक्टर साहब ने मौलाना मौदूदी की थियो डेमोक्रेसी का जिक्र किया है। मेरी गुजारिश ये है कि मगरब में जमहूरी निज़ाम जिस पे के अल्लामा इकबाल ने अपने अशार का से इजहार किया है, मगरब की जमहूरियत जो है और ख़ास तौर पे जिससे हमें ज़्यादा वास्ता रहता है वो एंग्लो सैक्सन है, बरतानिया या अमेरिका की जमहूरियत है, और ये अमेरिका की जमहूरियत कोई 50 या 100 साल पे मुहित नहीं है, ये एक इर्तका की जमहूरियत है। और आजकल जबकि हम अमेरिका की जमहूरियत का जिक्र करते हैं तो मैं गुजारिश करना चाहता हूँ कि इल्मी हलकों में जो बहस चल निकली थी 1953 की बात है, सी राइट्स मिल की एक किताब थी पावर एलीट, जिसमें ये बहस छिड़ी कि अमेरिका में कोई जमहूरियत नहीं है बल्कि अमेरिका में एक एलीट हुकूमत करता है और वो फैसले करता है, जिससे कि बहुत खलबली मच गई और जमहूरियत नवाज जो ग्रुप थे और यूनिवर्सिटियों के प्रोफेसर थे उनको ये एक चैलेंज दरपेश हो गया कि ये किस किस्म का एक नया नज़रिया पेश कर दिया गया। तो उसके जवाब में फिर जो बहस निकली वो थी प्लूरलिस्ट डेमोक्रेसी की। रॉबर्ट हाल एक अमेरिकन पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं, वो और उसके साथी जो थे उन्होंने कहा कि नहीं, एलिटिस्ट डेमोक्रेसी नहीं है बल्कि प्लूरलिस्ट डेमोक्रेसी है, जिसका मतलब ये है कि अमेरिका में मुख्तलिफ ग्रोह जो हैं, ग्रुप्स जिन्हें कहते हैं, इंटरेस्ट ग्रुप्स जिन्हें कहते हैं, अच्छा वो अपने अपने मुफादात का इजहार करते हैं, और जो दो सियासी जमायतें हैं वो कोशिश ये करती हैं कि अपने मैनिफेस्टो में उन मुफादात जिसका वो इजहार करती हैं उसको इसका हिस्सा बना लें, और अगर लोग वोट देते हैं और वो पार्टी बरसर इक्तदार आती है तो फिर वो मैनिफेस्टो जो है उस पर अमल दरामद होता है। इसलिए गैप जो है जो लोग चाहते हैं और जो हुकूमत करती है वो बहुत कम होता है। हमारे यहाँ जो जमायतें हैं वो जो मंशूर तैयार करती हैं वो ऐसे मंशूर होते हैं जिन पे अमल दरामद हो ही नहीं सकता है, और ना ही उनका लिंक जो है इंटरेस्ट ग्रुप्स के साथ होता है, इसलिए पॉलिसी मेकिंग और इम्प्लीमेंटेशन जो है उसमें इतना वाजे और बड़ा गैप है कि वो इम्प्लीमेंट हो ही नहीं सकता है। तो गुजारिश मेरी ये है कि वो अल्लामा इकबाल के अशार
जो उस वक्त की शायद जमहूरियत के बारे में दुरुस्त हों, कि बंदों को गिना करते हैं, तोला नहीं करते, और इस हवाले से वेस्ट जो है उसने अपना इल्मी और फिक्री सफ़र जो किया है वो अब एक दूसरी नहज पे आ गए हैं। मसलन इंडस्ट्रियलाइजेशन का पीरियड जो है वो ख़त्म हो गया है, आज वेस्ट जो है वो पोस्ट इंडस्ट्रियल स्टेट में से गुजर रही है। तो गुजारिश मेरी डॉक्टर साहब सिर्फ ये है कि उनका इल्मी और नजरी इर्तका जो है उसको सामने रखना चाहिए, और उस हवाले से हम तनकीद जो करते हैं, मेरे ख्याल में वो बहुत पुरानी तनकीद हो गई है जो कि रेलेवेंट शायद आज के हाजिर दौर में मुमकिन नहीं है। तो जमहूरियत के बारे में हमें अपना नज़रिया जो है, जो कि ऑपरेटिंग रियलिटीज़ हैं वेस्ट की, उसके हवाले से उसको थोड़ा सा पर्सपेक्टिव में लाना होगा, क्योंकि पर्सपेक्टिव और आउट ऑफ फोकस है इस वक्त जितना हो रहा है ये सारी बात। दूसरा मेरा एक और जो आपसे गुजारिश है वो ये है कि नेशन स्टेट का कॉन्सेप्ट जो है वो सनती इनकलाब के साथ साथ इर्तका में आया है, और नेशन और स्टेट की जो एवोल्यूशन या इर्तका जो है वो पैरेलल हुआ है। जब हम इस्लामी रियासत की बात करते हैं तो हम कौन सी नेशन स्टेट की बात करते हैं? हम कॉलोनीज रहे हैं, यहाँ स्टेट पहले बनी है, और आज़ादी के बाद स्टेट ने यह कोशिश की है कि वो नेशन बनाए, और जिसकी तरफ अभी जिक्र किया मेरे से पहले मुकर्रर ने कि प्रोविंसेस जो हैं और मुख्तलिफ जो कल्चर्स हैं पाकिस्तान में आबाद, इनको यकजा किस तरीके से किया जाएगा, या तो एडमिनिस्ट्रेटिवली आप कर लें, या पॉलिटिकली कर लें, या रिलीजियसली कर लें। गुजारिश मेरी ये है कि ये मुश्किल काम है, और स्टेट अगर ये काम करने लग पड़ेगी कि वो एक नेशन बनाए और लोगों की जो फितरी चीज़ें हैं उनको दबाए, तो उससे मसाइल ज़्यादा पैदा हो जाएंगे। हमारा तजुर्बा रहा है, हमने 1955 में वन यूनिट बनाया था एडमिनिस्ट्रेटिवली टू डील विद द ईस्ट पाकिस्तानीज, द बंगालीज। अच्छा, वो एक्सपेरिमेंट 1969 तक चला था, फेल हो गया था। उसके बाद बांग्लादेश बन गया, और हम जो बाकी रह गए हैं वहाँ एथनिसिटी का प्रॉब्लम जो है वो ज़्यादा शिद्दत के साथ उभरा है। तो सवाल ये है कि लोगों की जो सोशो पॉलिटिकल इकोनॉमिक नीड्स हैं उनको आप किसी एक चीज़ के ज़रिए इम्पोज करके हल कर सकते हैं, या एक फितरी तरीके से वो आज़ादी देख के और वो इंटरेक्शन मुहैया करके जिससे कि एक फितरी इर्तका जो है वो मुमकिन। ऑफ कोर्स डायरेक्शंस दी जा सकती हैं, इल्मी नजरी रहनुमाई की जा सकती है, लेकिन ये थोड़ा सा जो इम्पोजिशन का मसला है ये हमारा तजुर्बा को खुशगवार पाकिस्तान में नहीं रहा है। और डॉक्टर साहब से बड़ी मुअद्दबाना गुजारिश आखिरी जो करना चाहता हूँ वो ये है कि आपने अमरीका के निज़ाम को करीब बयान किया है, तो लेकिन उसके साथ साथ जब आपने खिलाफत राशिदा की बात की है तो उसको यूनिटरी सिस्टम कहा है, सेंट्रल सिस्टम कहा है, लेकिन अमेरिका जो है उसमें फेडरल सिस्टम है ऑफ गवर्नमेंट, जहाँ के जैसे इन्होंने खुद ही फरमाया कि ऑटोनॉमी जो है स्टेट्स की वो बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। उन्होंने मिसालें भी दी हैं कि टैक्सेस किस तरह न्यूयॉर्क में हैं और न्यू जर्सी में नहीं है, मतलब दैट इज द एक्सटेंट ऑफ फ्रीडम दैट द स्टेट्स एंजॉय अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन। तो सवाल यह है कि अगर हमने इस किस्म का अमेरिकन निज़ाम लाना है तो फिर फेडरल सिस्टम तो नहीं हो सकेगा। यूनिटरी सिस्टम में डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी और पावर जो है उस तरीके से शायद मुमकिन ना हो, लेकिन अगर आप बरतानिया की मिसाल लेते हैं जो कि यूनिटरी सिस्टम है, बरतानिया में यूनिटरी सिस्टम है, मदर पार्लियामेंट इज सॉवरन, कैन मेक अ मैन अ वुमन, अ वुमन अ मैन, जो कि हम बड़ा कहते रहते हैं, लेकिन वहाँ जो रवायात हैं, ट्रेडिशंस जिन्हें कहते हैं, वो इतनी पावरफुल हैं कि ब्रिटिश पार्लियामेंट जो अपने आप को मदर पार्लियामेंट और सॉवरन कहती है वो कोई तब्दीली नहीं ला सकती। मसलन लोकल गवर्नमेंट का सिस्टम जो है बरतानिया में वो ट्रेडिशंस पे बेस करता है और इलेक्टिव प्रिंसिपल पे बेस करता है, और जितनी डेलीगेशन और डेवोल्यूशन ऑफ अथॉरिटी ब्रिटेन में लोकल गवर्नमेंट पे है आपको शायद उसका अंदाजा ना हो। तो सवाल यह है कि यूनिटरी सिस्टम में भी गुंजाइश है कि आप डेलीगेशन और डेवोल्यूशन ऑफ अथॉरिटी कर सकते हैं,
लेकिन बात यह है कि मैनेजर्स जो हैं, पॉलिटिकल मैनेजर्स जो हैं, क्या वो आईन, चाहे वो लिखा हुआ हो चाहे वो ना लिखा हुआ आईन हो, जैसे कि बरतानिया में है, उस पर अमल करने के लिए तैयार हैं या नहीं हैं। तो असल मसला इम्प्लीमेंटेशन का है। और इनकलाब के हवाले से एक आखिरी बात कह के मैं बात ख़त्म करता हूँ कि सॉफ्ट रेवोल्यूशन और हार्ड रेवोल्यूशन की बात हुई है। मेरी गुजारिश ये है कि जिन खित्तों और इलाकों में अंग्रेज़ ने हुकूमत की है, ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेड कॉलोनीज़, वहाँ इनकलाब 1945 के बाद किसी जगह नहीं आया है। फ्रेंच कॉलोनीज़, स्पेनिश कॉलोनीज़, इनमें आया है, लेकिन ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेड कॉलोनीज़ में जो स्ट्रक्चरल अरेंजमेंट्स हैं वो इस किस्म के हैं कि उसमें इनकलाब जैसी चीज़ की गुंजाइश बहुत कम है। हो जाए मुस्तकबिल में तो उसका मैं कह नहीं सकता। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी दावत का और सुनने का। थैंक यू। नसीर साहब, जो बातें आपने इरशाद फरमाई हैं, मेरा ये ख्याल है कि बुनियादी तौर पर वो मेरी गुफ्तगू में मौजूद थी। मैं भी ये समझता हूँ कि जमहूरियत में जो इर्तिका का अमल चल रहा है, मैंने जो मिसाल दी थी दायरे के अंदर अमरोहम में, जो भी हाईएस्ट नॉर्म्स एंड वैल्यूज ऑफ डेमोक्रेसी नौ इंसानी इख्तियार कर सके, जहाँ तक पहुँच सके, उसको इस्लाम जो है अपने सिस्टम में इंकॉर्पोरेट कर लेगा, सिवाय इसके कि वो दायरा जो है वो मौजूद रहेगा कि नो लेजिस्लेशन कैन बी डन रिपग्नेंट टू द कुरान एंड सुन्ना। ये नहीं हो सकता कि 1918 में तो शराब पर पाबंदी लगा दी जाए अमरीका में और 1933 में उसको जायज़ करार दिया जाए। अगर कोई शय हराम है तो वह हराम रहेगी, वज़ू कुरान हराम रहेगी, उसको कोई पार्लियामेंट हलाल नहीं कर सकती। कोई शय हलाल है तो हलाल रहेगी, उसे कोई पार्लियामेंट हराम नहीं कर सकती। तो ये जो तहलील और तहरीम का है, ये इख्तियार अल्लाह का है, अल्लाह के रसूल का है। बाकी मामलात के अंदर आप जो भी बेहतर से बेहतर डेमोक्रेसी मुमकिन हो, अमेरिका की डेमोक्रेसी को यह भी कहा जाता है कि वो तो एक कैपिटलिस्टिक डिक्टेटरशिप है, डिक्टेटरशिप ऑफ द कैपिटलिस्ट, जो भी कहा जाए, मुख्तलिफ उसकी शॉर्टकमिंग्स हैं हर जगह की, लेकिन जहां तक भी एवोल्यूशन हुआ है उसके बेहतरीन सबरात को हम इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं। बरतानवी निज़ाम जो है उसके अंदर वो सनवियत है, वो अपनी बादशाही रिवायात को कायम रखने के लिए पार्लिमानी निज़ाम को लेकर चल रहे हैं कि हेड ऑफ द स्टेट जो है वो बादशाह या क्वीन है और हेड ऑफ द गवर्नमेंट जो है प्राइम मिनिस्टर है। ये सनवियत जो है ये वाकईतन बहुत गलत शय है, और इसके एतबार से अमरीकी निज़ाम जो है मेरे नज़दीक वो जो एवोल्यूशन है उसकी हायर स्टेज पर है, जिसमें ये सलमियत ख़त्म हो जाती है। और जुडिशरी को और एग्जेक्टिव को, लेजिस्लेचर को, वाकई है कि मैक्सिमम जितना एक दूसरे से अलहदा कर दिया गया है वो अमरीकी निज़ाम में। बाकी चूँकि शाह साहब ने इख्तलाफ किया था इसे यूनिटरी निज़ाम, मेरे नज़दीक जिस चीज़ को आप कल्चर्स का मामला कह रहे हैं, मेरे नज़दीक भी उनकी अहमियत है। कल्चर्स जो है मुख्तलिफ मुख्तलिफ कौमों के लिबास के हवाले से, हैबिट्स ऑफ ईटिंग और लिबास के और मुख्तलिफ चीज़ें जो उनकी हैं, इसमें भी एक ही उसूल कार फरमा रहेगा। कोई कल्चर जो है उसके अंदर कोई शय किताब और सुन्नत के मुनाफी होगी तो ख़त्म कर दी जाएगी। बाकी सारी चीज़ें, हर जगह का कल्चर अपना है और उसे डेवलप होने का हक हासिल है, उसे हक मौका दिया जाना चाहिए। इस हवाले से मैंने रूह असल से जिसको ताबीर किया था, मेरे नज़दीक फेडरल सिस्टम जो है वही बेहतरीन निज़ाम है कि स्टेट्स को आप, अब आपको मालूम है कि अमेरिका में वो इस हद तक चले गए हैं, एक स्टेट है जिसमें पॉलीगैमी की इजाज़त है, बाकी तमाम स्टेट्स के अंदर पॉलीगैमी हराम है। जिन चीज़ों का ताल्लुक तो होगा किताब सुन्नत से, सवाल ये कि वो तो न फेडरल न और न ही स्टेट लेवल पर कहीं भी उससे खिलाफ वर्जी नहीं हो सकती। बाकी यह है कि स्टेट्स जो हैं वो अपने मामलात को तय कर लें, और जितनी भी डिसेंट्रलाइजेशन हो सके वो मेरे नज़दीक बेहतर है। लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा अपनी बात के कहने का और अपने मामलात को ये एहसास हो कि हमारे मामलात हमारे अपने हाथ में हैं, तो इससे एक बेहतर फिजा जो है वजूद में आती है। ये बात बहुत अहम है और ये बड़ी एक्यूट ऑब्जर्वेशन है मेरे नज़दीक कि इनकलाबात वहीं आए हैं कि जो फ्रेंच कॉलोनीज़ थी या कुछ और पोर्चुगीज़ या कोई और डच
یہ جو برٹش کالونیز میں کوئی انقلاب نہیں آیا، یہ بات جو ہے واقعتاً بہت اہم ہے۔ اگرچہ ایران اس اعتبار سے کہ کالونی تو نہیں تھا، لیکن تھا بہرحال انگریزوں ہی کے زیر اثر